Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ila yawmiddin. Alhamdulillah, aaj 24 February 2019 ko Sunday ke din ILMI-o-Tahqeeqi MAJLIS number 51 mein hum inshaAllah ta'ala one to one question answer session ka silsila shuru karenge. Aaj inshaAllah humare Bilal bhai hum se one to one question karenge. Allah ka naam leke shuru karein. Ji Bilal bhai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد آج مجلس نمبر 51 میں علی بھائی پہلا کوسچن ہے علی بھائی کل 23 فروری 2019 بروز ہفتہ آپ کی ملاقات مشہور شیعہ عالم سید جواد نقوی صاحب سے ہوئی اس حوالے سے کچھ تفصیلات عوام الناس کے سامنے بھی رکھیں تاکہ انہیں بھی کوئی نفع حاصل ہو سکے دیکھیں جی مولانا طارق جمیل حفظہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ میری 11 جنوری 2019 کو ملاقات ہوئی اس کے بعد اس ملاقات کی کچھ چیزیں یعنی پہلے ہی انہوں نے ہائی لائٹ کر دی ان کے سوشل میڈیا گروپ نے تو مجھے مجبوراً ایک کلپ ریکارڈ کروانا پڑا ڈیٹیل کے ساتھ اس کیس میں تو ایس سچ اس کی ضرورت نہیں ہے بل میں اوورال آپ کو ایک جو ہماری وہاں پر ڈسکشن ہوئی یا وہاں پہ جو ہم نے وزٹ کیا اس کی میں ایک بلو پرنٹ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو کچھ مجھے یعنی زبانی کلامی یاد ہے کیونکہ میں نے لیکچر تو ایسا سچ اس پہ نہیں دینا تھا تو چونکہ اب یہ ایک واقعہ ہے ایک بہت بڑا واقعہ ہے یعنی پاکستان میں ایک آپ سمجھ لیں جس طرح اہل سنت کے ہاں طارق جمیل صاحب کو ایک ورث حاصل ہے اہل تشیع کے ہاں اسی لیول کے سپیکر ماڈریٹ میٹھی میٹھی باتیں کرنے والے میٹھی میٹھی فضائل والی جوڑنے والے وہ سید جواد نقوی صاحب ہیں اور لاہور کے اندر ان کا بہت بڑا یعنی مدرسہ ہے مدرسہ کیا ہے کہ وہ پورا ایک سٹی ہے ہم تو حیران ہو گئے دیکھ کے عربوں کی تو صرف وہ جگہ ہے جہاں پہ انہوں نے وہ اپنا سارا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے ہزاروں لڑکوں اور ہزاروں لڑکیوں کے لیے ہاسٹل کا بندوبست اور مسجد بھی ماشاءاللہ آپ یوٹیوب کے اوپر ان کے کلپس دیکھیں تو آپ کو مسجد کی سائز کا بھی اندازہ ہو جائے گا حالانکہ مسجد وہ چھوٹی سی ہے اس پورے ایریے کے مطابق لیکن وہ آپ مسجد ہی دیکھ لیں تو صرف اس کی بیسمنٹ ہی جو ہے وہ تقریباً 14-15 مرلے 14-15 کنال کے اوپر ہے بیسمنٹ تو یہ مسجد چھوٹی سی ہے جو کچھ ادھر باقی کچھ ہم نے دیکھا یعنی میں بتا رہا ہوں ادھر کا اوور ویو تو باقی آپ ان کے جو نظریات ہیں وہ یوٹیوب کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں رکھے ہوئے ہیں پاکستان میں یعنی ایک بڑی پرسنالٹی ہے پچھلے دنوں میں جب 2018 کے اینڈ پہ حاجی عبدالوہاب صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ جو تبلیغی جماعت کے پاکستان میں امیر تھے ان کی ڈیتھ کے اوپر شیعہ کی طرف سے آفیشلی جو افسوس کرنے کے لیے یا دعائے مغفرت کرنے کے لیے جو عالم آئے وہ یہی تھے سید جواد نقوی صاحب بیسیکلی ایران سے پڑھے ہوئے ہیں آلموسٹ ان کی ایج اس وقت 56 ایئرز ایج ہے اور دعوت و تبلیغ کے حوالے سے ان کی ویڈیوز جو ہے یوٹیوب کے اوپر اویلیبل ہیں اسی پوری ان کی جو باؤنڈریز ہیں اس کے اندر ان کا ایک پورا ایک سیٹلائٹ ٹی وی چینل ہے اس کی پوری ریکوائرمنٹس کیمرے سیٹس لگے ہوئے ساؤنڈ پروف وہ پورا ایک سیٹ اپ ہے پھر پورا پرنٹنگ پریس ہے جہاں کروڑوں مالیت کی مشینیں لگی ہوئی ہیں جس میں وہ اپنے اسٹوڈنٹس کی وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سارے سلیبس پرنٹ کرتے ہیں ان کے جو میگزین نکلتے ہیں وہ اس کے علاوہ پھر لانڈری کا پورا سسٹم ہے بڑی زبردست بات کی مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میں نے یعنی یہ یعنی یونیورسٹیز میں ہمارے پاس یہ فیسلٹی نہیں تھی کہ ایک مدرسے میں بچے کو اپنے کپڑے دھونے نہیں پڑ رہے بلکہ ان کے کپڑے دھل کے استری ہو کے ان کے کمرے میں آ رہے ہیں سر یہ بڑی بات ہے اور بچے جو اس وقت پڑھ رہے تھے وہ 1100 بچے تھے میل اور فیمیل تو تھوڑی ہیں ابھی انتظام تو انہوں نے ہزاروں کا کیا ہے وہ آہستہ آہستہ یعنی ود ان 2-3 ایئرس ان کے اتنے ہو جائیں گے وہاں پہ تو میں نے کہا جی یہ آپ کو کیسے خیال آیا انہوں نے کہا یہ خیال مجھے ایک شیعہ عالم نے پوچھا کہ آپ کو یہ خیال کیسے آیا تو میں نے ان کو کہا خیال مجھے آیا اپنے استادوں سے تو وہ یہ سمجھ اس نے کہا تو آپ کے استاد بھی یہ کرتے ہیں ان کا ہمارے استاد یہ نہیں کرتے تھے تو ہمیں پتہ ہے کہ میرا پڑھائی کے دوران سب سے بڑی ٹینشن کپڑے دھونا ہوتی تھی تو ہم نے کہا بچوں کو ہم ان چیزوں سے آزاد کریں تو بچوں کے کپڑے دھلتے ہیں آٹومیٹک مشین لگی ہوئی ہے اور پھر استری ہوتے ہیں پھر اس طرح کھانے کے لیے پورا سیٹ اپ ہے مشینیں وہ بھی لگی ہوئی ہیں پھر ایک جدید پرائیویٹ ہاسپٹل بھی بنایا ہوا ہے ماشاءاللہ ہاں جی جدید قسم کا ہر قسم کی اس میں یعنی فیسلٹی موجود ہے اور بچوں کا وہاں پہ علاج مفت ہو رہا ہے جو جو چیز یعنی وہ کر سکتے تھے نا یعنی وہاں پہ اس باؤنڈری کے اندر یعنی باہر نہ آپ کو جانا پڑے
اور ہر چیز فریلی اویلیبل، ہاسٹل کا بھی سسٹم ہے، پھر نماز پانچ وقت ہوتی ہے، اور آپ دیکھیں شیعہ اور اہل حدیث کے اندر ایک کامن بیماری پائی جاتی ہے ننگے سر رہنے کی، لیکن آپ ان کے ذرا درس دیکھیں تو سینکڑوں ہزاروں اسٹوڈنٹ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، سفید کپڑے اور سفید ٹوپیاں، آپ کو لگتے ہی نہیں ہے کہ یہ جو ہے وہ دیوبند یا بریلویوں کے بچے بیٹھے ہوئے ہیں یا یہ اہل تشیعوں کے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، فرق ہی نہیں آپ کر سکتے ان بچوں کی شکلوں پہ بھی، یعنی کوئی ایسا انہوں نے مخصوص گیٹ اپ نہیں اڈاپٹ کیا جس سے آپ فرق، داڑھیاں سارے بچوں نے رکھی ہوئی ہیں تو، اور باقی ماشاء اللہ ڈسپلن کمال کا ہے وہاں پہ. تو ہم تقریباً وہاں پہ پہنچے تھے سیٹرڈے والے دن 23 فروری 2019 کو تقریباً کوئی 12:30 کے قریب، تو بلکہ 12:05-10 کا ٹائم تھا، 12:30 کے قریب نماز کا ٹائم تھا، تو ہم نے یہی پلان کیا تھا کہ ہم نماز وہاں جا کے پڑھیں. تو گیٹ پہ انہوں نے اچھے طریقے سے ان کے یعنی جو ساتھی تھے انہوں نے ریسیو کیا، اس کے بعد ہم نے تو فوراً وضو کیا، وضو کرنے کے بعد نماز کی اذان شروع ہوئی اور اذان کے 5-10 کے بعد وہاں پہ نماز ہونی تھی، تو پھر ہم نماز کے لیے چلے گئے. اور زہر و عصر کی نمازیں عموماً اہل تشیعوں کے ہاں اکٹھی کی جاتی ہیں، اہل سنت کے ہاں بھی ہے، صحیح مسلم میں اوپر تلے 10 احادیث ہیں 1633 سے آن ورڈ. البتہ ان کے ہاں بھی یہ ہے کہ اس کی روٹین بنانا کوئی پسندیدہ نہیں ہے، اہل سنت کے ہاں بھی یہ روٹین بنانا پسندیدہ نہیں ہے. اور اس کی پریکٹیکل اپلیکیشن یہ نظر آئی کہ زہر کی جب نماز ہوئی تو جواد نقوی صاحب خود زہر کی نماز پڑھ کے نکل گئے. صحیح، ہم ابھی پیچھے ہی تھے، اب ظاہر ہے وہ بچے پیچھے سنت نیت کیے ہوئے تھے زہر والی، اور 5-7 کے بعد عصر کھڑی ہونی تھی، تو پھر ندیم بھائی میرے ساتھ ہی کھڑے تھے، تو میں نے کہا کہ پھر ہم عصر پڑھ کے نکلتے ہیں، حالانکہ انہوں نے پیچھے سے میسیج بھجوایا کہ جو نقوی صاحب جو ہیں وہ زہر عصر الگ وقت میں پڑھتے ہیں. صحیح، ہاں جی وہ الگ پڑھتے ہیں، ان کا باقاعدہ یوٹیوب پہ کلپ بھی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ آپ لوگوں نے جو روٹین بنا لی ہوئی ہے نا، یہ کوئی پریفریبل تو نہیں تھی، آپ کو 5 اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونا چاہیے، ان کا تو کلپ ہے ریکارڈڈ. تو خیر انہوں نے تو خیر، لیکن ہم تو تھے وہاں پہ مہمان تھے، تو وہ اگر کہتے بھی تو تب بھی میں نے اکٹھی پڑھنی تھی، اس لیے کہ ہم مسافر بھی تھے، اور مسافر میں نبی علیہ السلام کے لیے کی طرف سے سنت یہی ہے کہ آپ سفر میں ہمیشہ نمازیں جمع کرتے تھے. ترمذی میں پوری ڈیٹیل ہے کہ تینوں طریقے سے جمع کرنا سنت ہے، زہر کے ساتھ عصر بھی، عصر کے ساتھ زہر بھی، اور سینٹر میں بھی. زہر کے ساتھ عصر پڑھیں تو جمع تقدیم، اور عصر کے وقت میں جا کے زہر عصر کٹھی پڑھیں تو جمع تاخیر، اور سینٹر میں جمع سوری، یعنی زہر آخری وقت میں اور عصر پہلے وقت میں، یہ تینوں سنت ہیں. تو ہم نے تو ویسے بھی سنت پہ عمل کرنا ہی تھا، تو چونکہ امام مقیم تھا ہم نے 4 پڑھے. اب ظاہر ہے کہ میں نے جب جا کے مسجد کے 2 پڑھے تو وہ میں نے ہاتھ باندھ کے پڑھے، ٹھیک ہے، تو اس اعتبار سے کہ وہاں پہ اسٹوڈنٹس بھی مطلب سینکڑوں میں تھے، وہ ظاہر ہے ان سارے ہی جانتے تھے میری ویڈیوز، تو وہ دیکھتے ہی ہیں اچھے طریقے سے، وہ یعنی انہوں نے یعنی ویلکم کیا. تو ایک میسیج تو میں یہ دینا چاہتا تھا کہ ایک شیعہ مدرسے کے اندر ایک سنی آ کے، سنی فرقہ نہیں سنی منہج کا بندہ نماز پڑھ رہا ہے، وہ ظاہر ہے ہاتھ باندھ کے ہی میسج جا سکتا تھا. جب جماعت کا وقت آیا نا، تو اب میرے نزدیک تو ظاہر ہے دونوں طریقے جائز ہیں. میرا تو یعنی سالوں پہلے کلپ چڑھا ہوا ہے کہ سنی شیعہ کی نماز ایک ہے، ہم ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھنے کو بھی سنت سمجھتے ہیں، ہاتھ باندھ کے بھی. اس کے دلائل پہ آپ لاکھوں لوگوں نے میرا کلپ دیکھا ہے سنی شیعہ کی نماز، تو اس میں آپ دیکھ لیں صحابہ اکرام کون سے ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے تھے، میں نے ڈیٹیل بتائی ہے. تو اب چونکہ امام کے ساتھ پھر میں نے یکسانیت کے لیے یہ کیا، حالانکہ باقی علماء میں یہ حوصلہ نہیں ہے، یہاں تو آپ کو کہانیاں کراتے ہیں، دیکھیں جی امام رفع الیدین نہیں کرتا، تو اگر کوئی اہل حدیث دیوبند یا بریلوی کے پیچھے نماز پڑھ لے تو اسے چاہیے وہ امام کو فالو کرے اور رفع الیدین چھوڑ دے، ٹھیک ہے نا، یہ پرانی گلاں ہیں. اب اس کا نیا ورژن آیا کہ جب حنفیوں کی پبلک حاج عمرے کے لیے جاتی ہے تو آپ حاج ٹریننگ میں ان کو بتاتے ہوں گے کہ وہاں کا امام کعبہ رفع الیدین کرتا ہے اور آمین اونچی کہتا ہے، لہٰذا بریلوی دیوبندی جب وہاں جائیں نا تو رفع الیدین بھی کیا کریں، نال ہی ٹھوس ہو جان گے. بالکل جو کہانیاں آپ دوسروں کو کرواتے ہیں خود عمل کرنے کے لیے تیار نہیں، اسی لیے تو ہم ان کو کہانیاں کہتے ہیں. ادھر نہیں آپ کو اجتماعیت نظر آتی ہے، نہیں مسلمانوں کی اجتماعیت تو حرم شریف ہے، وہاں پہ آپ اپنی پبلک کو کیوں نہیں کہتے کہ امام کعبہ چونکہ رفع الیدین کرتا ہے تو امام کو فالو کرنے کا حکم ہے تو آپ بھی شروع کرو. تو سر آپ یہاں پہ دوسروں کی پبلک کو کیوں کہانیاں کروا رہے ہوتے ہیں؟ آپ میں خود یہ جیسچر دینے کا حوصلہ ہے؟ ہمارے اندر تو ہے الحمدللہ، اللہ کے فضل سے. میں جب گیا وہاں پہ تو میں چونکہ قائل ہوں تو میں نے ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھی، اور وہ جناب اب میری تصاویر وائرل کی ہوئی ہیں،
वो हर एक अपना उसमें रंग भर रहा है। शिया जो है वो पॉजिटिवली उधर लेके जा रहे हैं कि देखें जी सिर्फ अली भाई बात कहते नहीं है, वो करके भी दिखाया उन्होंने। और यहाँ पे जो सुनियों में नस भी गुस्से में कहते हैं देख लो असी क्या सी अंदरूना नाल ही है। सर अंदरू ना तुहाडे नाल आ, ना तुहाडे बुजुर्गों नाल आ, ना उन्हां नाल आ, ना उन्हां दे बुजुर्गों नाल आ, असी अंदरू बाहरू अल्लाह और दे नबी दे नाल आ। अज़्ज़ा वजल्ला वसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई साढ़े को उम्मीद ना रखें आप कि हम किसी की फेवर करेंगे। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह हाथ छोड़ के नमाज पढ़ी, हालांकि उसकी तस्वीर आई है, मैं मौलवियों की तरह तकिया भी कर सकता था, मैं कहता ये तो रुकू के बाद रब्बना लकल हम्द वाली तस्वीर है। फकी के कर सकते सो, वो तस्वीर है, वीडियो तो नहीं है। रुकू के बाद तो सारे हाथ छोड़ते हैं। ये साबित करो कि ओल्ड ये रुकू तू पहले वाला है कि इरसालुल यदैन या सदल है या रुकू तू बाद वाला है। लेकिन तुहाडे मौलवी ये करणगे भी ना तो कहानी कराणगे, तकिया करके कहेंगे जी वो तो कौमे की तस्वीर है। सर असी डंके की चोट पे कहते हैं कि वो क्याम की है और वो आज की नहीं मेरे भाई, ये तो कल का वाक्य है ना। मेरा तो 4 साल पहले का क्लिप रिकॉर्डेड मौजूद है कि हम तो कायल हैं, और उसमें तो मैंने बताया मैं तो अहले हदीस की मस्जिद में भी हाथ छोड़ के नमाज पढ़ लेता हूँ। आप इमेजिन कर सकते हैं अहले हदीस की मस्जिद की पहली सफ में हाथ छोड़ के नमाज, नहीं बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। सही बात, ठीक है ना जी। तो हम तो वो भी करते हैं। तो जब हम सुनियों की मस्जिद में उमूमन नमाज पढ़ते हैं तो हाथ बांध के पढ़ते हैं, तो शिया की मस्जिद में जब उमूमन नमाज तो बहुत कम मौका मिलता है, जब मिलता है तो हाथ छोड़ के पढ़ते हैं। और कभी कभार एक मैसेज देने के लिए, तो वहाँ हमने दोनों मैसेज दिए हैं, मैंने तहियतुल मस्जिद वाले जो दो नफिल हैं हाथ बांध के पढ़े, और जो इमाम के पीछे पढ़ी हाथ खोल के। इसलिए नहीं कि वो इमाम ने हाथ खोल के पढ़ी, इसलिए कि ये भी सुन्नत है और एक गुड जेस्चर जाना चाहिए। तो प्रैक्टिकली इत्तेहाद उम्मत वाला मामला तो हम करते हैं अल्लाह के फजल से। एक तो एक ज़िमनन बात हुई, उसके बाद यानी हमें वो एक आलिम दीन को उन्होंने अटैच कर दिया हमारे साथ, तो सारा विज़िट करवाया वहाँ पे, जो लाइब्रेरी उन्होंने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनी हुई है, दुनिया जान की हर किताब जो यानी दीन से ताल्लुक़ रखती है, अहले सुन्नत की सारी किताबें बुखारी मुस्लिम दाऊद शुरुआत के साथ फतुल बारी पूरी पड़ी हुई है, ठीक है। आप अंदाज़ा करें, सुनियों का पूरा सेक्शन है, अहले तशय्यो का सेक्शन मौजूद है। अगर किसी ने यानी स्टडी करना है उसके लिए क्रॉस रेफरेंस के तौर पर बाकायदा किताबें अवेलेबल हैं। सर इतना हौसला हमें भी तो होना चाहिए कि हम भी सुनियों की लाइब्रेरी के अंदर अहले तशय्यो की भी सारी किताबें रेफरेंस के तौर पे ऐसे ही रख लें, ठीक है। फिर बाकायदा वहाँ पर जो कुरान पाक, हर बच्चे के साथ एक कुरान रखा हुआ था सर। अच्छा माशा जी, 1100 के करीब बच्चे नमाज पढ़ रहे थे, उसका कुरान उसके सामने रखा हुआ था नमाज के दौरान। उनको बकायदा वो पाबंद करते हैं कि इस नमाज के बाद इतना कुरान पढ़ना है। सर 40 पारे वाला कुरान नहीं सी, यही कुरान सी। कुरान वही है, वो पूरी दुनिया में एक ही कुरान है। आपको पता है कि दिमश्क, ये लफ्ज दमिश्क लफ्ज गलत है, दिमश्क लफ्ज है, ए मौलवी हंसते। दिमश्क के एक राइटर गुजरे हैं 8 से तकरीबन कोई 50-60 साल पहले, उस्मान ताहा, उस्मान तलहा उसका नाम है। वो कातिब ने एक कुरान लिखा था और उसको अल्लाह ने इतनी मकबूलियत दी, उस बंदे की मेहनत है कि वो कुरान, ये सऊदीया से भी वही शाया होता है, ये सऊदी राइटर का लिखा हुआ नहीं है, ये दिमश्क के शाम के एक राइटर हैं उस्मान तलहा, उस कातिब का लिखा हुआ ये कुरान है। और इस कुरान की खूबी क्या है वो अब आप देखें। इस कुरान की खूबी ये है कि इस कुरान के हर सफ़े के ऊपर आयत ख़त्म होती है। अच्छा जी, ये उस बंदे का कमाल है, हर सफ़े पे आयत ख़त्म हो रही है। आप ज़रा ये हमारे वेबसाइट के ऊपर भी आप अगर जाएं ना, तो वेबसाइट पे तो शायद नहीं, kitabussunnat.com पे आपको मिल जाएगा। हर सफ़े पे आयत ख़त्म हो रही है सर। ये टोटल सफ़ात आप देखें हैं इसके 600 से ज़्यादा सफ़े हैं और हर सफ़े आयत पर ख़त्म हो रहा है। ये इतनी ज़बरदस्त उसने यानी, और राइटिंग भी हमारे जो सब कॉन्टिनेंट में जो जिसे कहते हैं ना ख़त नस्ख में है, एक वो अरबी वाला है जो हम पढ़ ही नहीं सकते, जो एक ताज कंपनी वाला स्टाइल है ना लिखने का, ख़त नस्ख उसे कहते हैं, या वो आजकल सॉफ्टवेयर में मोहम्मदी बोल्ड फॉन्ट उसे कहते हैं, उस फॉन्ट में ही लिखा हुआ है। और ये ब्लू बाइंडिंग में सऊदी अरब से शाया होता है और रेड बाइंडिंग में यही कुरान ईरान से शाया होता है। अच्छा, उनके पास वो दूसरे वाले थे और बकायदा पहले सफ़े पे उन्होंने लिखा हुआ था कि जी ये वही कुरान है जो सऊदीया से शाया होता है, और नीचे उन्होंने कातिब का नाम भी लिखा हुआ है कि ये उस्मान तलहा का लिखा हुआ कुरान है।
और यानी और के करण तुहानू कहानी कराएगी उन्होंने कुरान कोई लादा है वो 40 पारे ने इस पारे तो बाद की डिवीजन है इस पारे तो बनाए ही ताबेईन के दौर में गए हैं नबी इस्लाम ने तो इस पारों की डिवीजन भी नहीं की हुई आप 40 क्या इसके ही 50 बना लें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कुरान की जो डिवीजन नबी इस्लाम के मुबारक ज़माने में थी वो सूरतें थी 114 और आयात के आगे निशान थे और नंबरिंग भी कोई नहीं थी यानी अगर आप किसी सहाबी से पूछें कि सूरतुल अज़ाब की 56 नंबर आयत कौन सी है वो नहीं बता सकता सही हाँ हमारे थोड़ा सा इल्म जानने वाले कहेंगे जी वो 56 नंबर आयत है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी आप वो कहेगा यार ये आयत तो है मुझे ये नहीं पता इसका नंबर 56 है इसका नंबर 56 है क्योंकि नंबरिंग नहीं इवन हदीस की किताबों की नंबरिंग भी अब आके हुई है इमाम बुखारी के आप कलमीन उसके जो उस वक्त के बैरूत में पढ़े हुए हैं ना उसमें हदीसों के नंबर कोई नहीं है इमाम बुखारी से भी अगर आप पूछें ना कि सर जो आपने 1390 नंबर हदीस लिया है वो कौन सी है तो उनको नहीं पता होगा हाँ हम आपको बता देंगे जी 1390 नंबर हदीस है कि अल्लाह की लानत हो यहूदों नसारा पर जिन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया था नबी अलैहिस्सलाम वफात के दिनों में दुआ करते थे ऐ अल्लाह मेरी कब्र को सजदागाह ना बनने देना ठीक है तो ये 1390 नंबर तो इस तरह नंबरिंग कुरान की भी बाद में हुई अहादीस की भी बाद में बाल उधर वापस आते हैं उसके बाद उन्होंने यानी मैंने उनको कहा जी मुझे आप ना हॉस्टल्स दिखाएं क्योंकि जो बंदा खुद 5 साल हॉस्टल में यूनिवर्सिटी के रहा हो ना उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है ये चेक करना कि इनकी दीन के साथ कमिटमेंट मैंने कहा ये हॉस्टल की जो आपकी पोजीशन है ना वो बता देगी कि आप कितने दीन के साथ कमिटमेंट रखते हैं तो मुझे खुशी हुई कि बेहतरीन मार्बल बेहतरीन पंखे बेहतरीन बेड बेहतरीन अलमारियाँ जो आज कल एक जदीद घर में होती हैं वो हॉस्टल थे के कमरे थे साफ़ सुथरा माहौल वुजू खाना टॉयलेट साफ सुथरे बिल्कुल लेटेस्ट तो उससे ये लगता है कि कमिटमेंट आपको नज़र आती है उससे बड़ी बात टीचर्स के लिए वहाँ पे हॉस्टल मौजूद है उनकी फैमिलीज़ के लिए और नकवी साहब खुद भी उसी हॉस्टल के ही एक छोटे से क्वार्टर के अंदर रहते हैं हालांकि ये इन्वेस्टमेंट करोड़ों की नहीं अरबों की है और जो मैंने वहाँ कैलकुलेशन की है ना उनका महीने का खर्चा भी करोड़ों में है जो उसके रनिंग एक्सपेंसिस हैं फिक्स्ड कास्ट तो अरबों में है और वो सारी मीट हो रही है फिर भी उस बंदे का लिविंग स्टाइल बिल्कुल सादा दरवेशी नजर आई जिस तरह डॉक्टर सरार साहब में थी देखें उन्होंने सब कुछ दीन के लिए वक्त किया तो वो भी एक क्वार्टर में उन्होंने पूरी ज़िंदगी गुजारी है बल्कि एक छोटा सा कमरा जिसमें एक सोफ़ा कम बेड था वो कहते हैं रात को यही सीधा करके मेरी बीवी सो जाती है और ये 1965 का बनाया हुआ एक बेड था उनके पास ये एक दिन जियो के साथ डॉक्टर सरार साहब का आप सोहेल वड़ाइश का देख लें 40 साल पुराना फर्नीचर उसी पर एक छोटा सा टेबल ज़िंदगी गुजर रही है तो ये सादगी यानी नज़र आती है जिन लोगों में तो उनकी कमिटमेंट भी नज़र आती है तो उन्होंने अपना वो सेटेलाइट सारा चैनल प्रिंटिंग प्रेस औरतों वाली साइड में पर्दे का एहतमाम था तो वो जो दूसरा पोर्शन नया बन रहा था वो सारा उन्होंने दिखाया और फिर मैंने उनसे पूछा जी मुझे बताएं आप चेहरे के पर्दे के कायल हैं कि नहीं तो उन्होंने कहा नहीं जी हमारी सारी बच्चियाँ चेहरे का भी पर्दा करती हैं फिर बाई चांस जब हम हॉस्पिटल की तरफ जा रहे थे कुछ बच्चियाँ वहाँ पर पूरे बुरके में नकाब वाली दूर से नज़र आई कि वो वहाँ से गुजर रही थी तो मुझे खुशी हुई मैंने कहा जी चूँकि आपको पता है ना कि अहले हदीस के यहाँ शेख अल्बानी और डॉक्टर जाकिर नायक ये लोग चेहरे के पर्दे के कायल नहीं हैं कहते हैं बेहतर है लेकिन ना करें तो कोई हर्ज नहीं इसी तरीके से ईरान में जो इमाम खुमैनी है ना वो कहते हैं चेहरे का पर्दा अफजल है लेकिन अगर कोई चेहरे का पर्दा ना करे और बाकी पूरे जिस्म का कर ले औरत के लिए जायज़ है तो शुक्र है इन्होंने अपने बुज़ुर्गों की पैरवी नहीं की बल्कि इन्होंने चेहरे का पर्दा रखा हुआ था मैं कहता हूँ जी इस्लाम में चेहरे का पर्दा ना भी होता तब भी आज का जो पुरफितन दौर है उसमें इज्तिहादन चेहरे का पर्दा होना चाहिए जिस तरह का फितना है जिस तरह मैंने आज के इस दौर में इज्तिहादन ये बात की है कि औरतों को मस्जिदों में इतकाफ ना बिठाएं क्योंकि सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं हर बच्चे के हाथ में मोबाइल है वो किसी की भी औरत की तस्वीर बना के तो यूट्यूब के ऊपर चढ़ा सकता है क्या से क्या कर सकता है इसलिए इस वक्त क्योंकि अब इतकाफ में जो एक औरत बैठी है वो कितनी देर तक चेहरे का नकाब करके बैठेगी 10 दिन तो नहीं नकाब कर सकती अब डॉक्टर फरत आशमी देख लें कितनी स्ट्रिक्ट है उनको औरतों ने भी नहीं देखा हुआ आप क्या समझते हैं कि वो उनके जो लेक्चर आते हैं जियो के ऊपर एंटरटेनमेंट चैनल के ऊपर या बाकी चैनल्स पे वो निकाब में तो औरतों में भी निकाब में ही आती हैं अच्छा औरतों ने भी उनका चेहरा नहीं देखा हुआ सिवाय जो उनकी बहुत करीबी कोई अगर उनकी कोई बहू है या बेटी है उसके अलावा बाकी जितनी उनकी शागिर्द हैं उन्होंने तो उनका चेहरा नहीं देखा वो उनके सामने नहीं आती हैं यानी इतनी एहतियात करती मैं ये नहीं कहता कि औरतों का औरतों से भी पर्दा है ये नहीं मैं कह रहा लेकिन मैं इज्तिहादन कहता हूँ ऐसी औरतें जो बाजारी औरतें हैं उनसे औरतों को पर्दा करना चाहिए बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि वो एक आपको पता ना
ایک خواجہ سرا تھا، وہ ام سلمہ کے پاس آیا اور نبی علیہ السلام وہاں پہ موجود تھے، وہ گفتگو کرتے ہوئے وہ کہنے لگا جی فلاں ایک عورت ہے وہ اتنی موٹی عورت، اس کے اتنے جاتے ہوئے بال پڑتے ہیں، واپس مڑتی ہے تو اتنے بال پڑتے ہیں پیٹ پہ، کیونکہ وہ عرب کے لوگ موٹی عورتوں کو پسند کرتے تھے، جس طرح یہاں پہ لوگ موٹاپے کو برا سمجھتے ہیں وہاں پہ اچھا سمجھتے تھے، اور آج کل بھی عرب کی اکثر عورتیں موٹی ہوتی ہیں، کھاتے پیتے جو بہت ہیں۔ تو نبی علیہ السلام کو غصہ آیا، آپ نے فرمایا آندہ سے یہ تمہارے پاس آ کے یہاں نہ بیٹھے، حالانکہ خواجہ سرا جو ہیں ٹھیک ہے ان کا کوئی پردہ نہیں ہے عورتوں کے ساتھ، کیونکہ ان میں تو وہ سیکس والا ایشو وہ والا نہیں ہوتا نا، وہ اس چیز سے تو وہ تیسری مخلوق ہے نا مرد عورت اور درمیان میں۔ لیکن نبی علیہ السلام فرمایا کہ ایسے خواجہ سرا بھی آ کے عورتوں کے پاس نہ بیٹھے جو لوگوں کی عورتوں کی باتیں وہاں کرتے ہیں یا وہ باتیں باہر نکالتے ہیں۔ اسی حدیث پہ اجتہاد کرتے ہوئے بخاری مسلم کی اس حدیث کے تحت میں یہ کہتا ہوں کہ ایسی عورتیں جو بازاری عورتیں ہیں، جو لوگوں کے گھروں کی کہانیاں لوگوں کو باہر بتاتی ہیں اور سیکس کے اوپر مبنی گفتگو کرتی ہیں، ایسی عورتوں سے بھی اپنی عورتوں کو پردہ کروانا چاہیے، ان کے ساتھ انٹریکشن نہیں کروانا چاہیے، وہ فتنہ کھڑا کریں گی پھر باہر جا کے۔ یعنی اسلام میں، میں اکثر کہتا ہوں مجھے اسلام کی سب سے بڑی جو خوبصورت چیز لگی ہے نا وہ سیکس ڈسپلن لگا ہے، حتیٰ کہ بخاری مسلم میں نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، حدیث آتی ہے کہ دیور کے بارے میں بتائیں آپ اتنے پردے کی بات، فرمایا دیور موت ہے، حالانکہ دیور بھابھی کا پردہ یہ ایک بڑا مشکل کام ہے، لیکن اس میں بھی کہا گیا کہ ایٹ لیسٹ نگاہوں کا پردہ تو ضرور ہونا چاہیے اگر آپ کو مجبوراً کمبائنڈ فیملی سسٹم میں رہنا پڑ رہا ہے، ورنہ تو گھاری لادہ ہونا چاہیے اگر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا، تو اتنا سٹرکٹ ہے معاملہ۔ اس پہ یوٹیوب پہ میرا ایک کلپ ہے ویلنٹائن ڈے انجینئر محمد علی مرزا، میں نے 17 حدیث اس میں بتائی ہیں، وہ آپ دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو ایک یہ چیز، یعنی وہاں پہ مجھے ایک جو پازیٹیو چیز نظر آئی۔ اس کے بعد آج کل وہ کنوکیشن ہو رہا تھا کوئی اس حوالے سے، کوئی انہوں نے بلکہ ڈیمانسٹریشنس چل رہی تھیں مختلف یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کی آل اوور دا پاکستان، وہ دین کی تربیت کے پوائنٹ آف ویو سے اسی مسجد کے بیسمنٹ میں، تو وہ ایک پروگرام ہو رہا تھا، پر قریب جا کے تو نہیں دیکھا، دور سے ہی دیکھا، اس طرح کی ایکٹیویٹیز وہاں پہ ہو رہی تھیں۔ پھر شروع میں تو ہم تقریباً ایک گھنٹہ میرا خیال ہے بیٹھ کے ہم ڈسکشن مختلف ٹاپکس پہ کرتے رہے، وہی ہوتا ہے کہ ہر وقت میں فکر میں جو اتحاد امت پہ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو غالی قسم کی پبلک سے ہر وقت ہی خطرہ رہتا ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے مولوی بھی خلاف ہیں ہمارے اپنے ذاکرین، اور پبلک میں بھی، البتہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں نا وہ ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں، یہ ہر جگہ ہی مسئلہ ہے، پڑھے لکھے لوگ تو پھر سر گورے نو ہی دعواں دیو نا، انہیں دنیاوی تعلیم نال تھوڑا انٹلیکچوئل لیول تو بڑھا دیا نا کہ آپ میں دوسروں کی بات سننے کا حوصلہ پیدا ہو گیا، آپ نے جو تعلیم مدرسوں میں دی تھی اس نے لوگوں میں حوصلہ نہیں پیدا کیا، دنیاوی تعلیم نے لوگوں میں یہ حوصلہ پیدا کیا، دنیاوی سے مراد جس کو آپ دنیاوی کہتے ہیں، ہم تو اس کو بھی دینی سمجھتے ہیں، کیونکہ سائنس کی تعلیم بھی اللہ کی تعلیم ہے اور یہ دین کی تعلیم بھی اللہ کی تعلیم ہے، یہ دونوں اللہ ہی کی تعلیم ہے، دی ہوئے علم دونوں اللہ کی طرف سے، چاہے ریویلڈ نالج ہو چاہے ایکوائرڈ نالج ہو، دونوں اللہ ہی کے حروم ہیں۔ تو کہنے لگے لوگ خلاف ہوتے ہیں اور اس وجہ سے بہرحال ہم اپنی کمٹمنٹ کے ساتھ دعوت و تبلیغ کا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ پھر میں نے عقیدہ امامت کے اوپر تھوڑا سا ان سے ڈسکشن کی، میں نے کہا جی اہل سنت تو عقیدہ امامت کو نہیں مانتے، تو اس پہ آپ کا کیا موقف ہے، کیا عقیدہ امامت کا انکار کر کے کافر ہو جاتا ہے؟ کہتے نہیں کافر نہیں ہوتا۔ تو میں نے کہا اس کا مطلب ہے پھر آپ لوگ اہل سنت کی تکفیر نہیں کرتے، ان کا ہم اہل سنت کی تکفیر نہیں کرتے، اور یہ حقیقت ہے، دنیا میں شیعہ مکتبہ فکر ہی واحد مکتبہ فکر ہے جو کسی کی تکفیر نہیں کرتا، باقی بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی سب کے سب تکفیر کرتے ہیں، اور یہ بات میں نے آج سے 2 سال پہلے جب آن ایئر کی تھی سب کو برا لگی تھی، تو آپ جا کے پوچھ لیں، آپ دیوبندیوں کے مفتی سے جا کے پوچھ لیں کہ آپ شیعہ کی تکفیر کرتے ہیں، وہ کہیں گے کرتے ہیں، اور اگر وہ ڈھکی چھپی بات کریں نا تو پھر اس کو کہیں آج کل نیا فارمولا آ گیا ہے، نا اس طرح نہیں۔ آپ یہ بتاؤ کہ ہمارے علاوہ جتنے فرقے ہیں گرچہ دوست کی ہیں گمراہ ہیں لیکن ایک نہ ایک دن جنت میں چلے جائیں گے، خواہ وہ دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل حدیث ہوں، شیعہ ہوں، چونکہ کلمہ تو سب نے پڑھا ہے، تو یہ آپ کو کوئی بھی نہیں لکھ کے دے گا سوائے اپنے فرقے کے علاوہ۔ تو اس کا مطلب ہے وہ چھپی ہوئی تقیتاً تکفیر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ نہیں کریں گے، اوپنلی کہیں گے۔ اور آپ دیکھ لیں کہ ہمارے پاکستان سے بریلوی جاتے ہیں نا امام کعبہ کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، لیکن وہاں شیعہ آپ دیکھیں گے امام کعبہ کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، یہ الگ بات ہے کہ وہ دیکھتے ہیں کہ صرف ماربل کے اوپر نماز پڑھتے ہیں، قالین پہ نہیں پڑھتے، اور چونکہ وہاں پہ وہ ٹکی والا بھی ایشو ہو جاتا ہے ان کے لیے، تو وہ ان کے ہاں چونکہ افضل ہے، ہمارے ہاں بھی یہ افضل ہے، وہ ذرا بہت زیادہ اس میں غلوف کر گئے۔ میرا تو ٹکیا کے اوپر بھی کلپ لاکھوں لوگوں نے دیکھا ہے، میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ میں یعنی نیکڈ زمین کے اوپر نماز پڑھوں، یہ افضل ہے، سنت بھی یہی ہے، بخاری مسلم کی درجنوں احادیث اس پر گواہ ہیں۔
तो उन्होंने उसके इक्विवेलेंट एक टिक्की निकाली हुई है, वो ऐसी टिक्की हो जो ज़मीन की जिंस से हो, ना पहनी जाती हो और ना खाई जाती हो, तो उसकी टिक्की बन सकती है। तो मिट्टी की टिक्की वो बना लेते हैं, लकड़ी की, वहाँ मैंने जो देखा है वो लकड़ी की टिक्कियाँ रखी हुई थी, चूँकि लकड़ी ना पहनी जाती है और ना खाई जाती है। और नबी इस्लाम की एक सही बुखारी में आता है, आपकी एक चटाई थी खोमरा और वो सजदे वाली जगह पे ही रखी जाती थी सर, वो खजूर की छाल की बनी हुई थी। तो आप इस्लाम जब नमाज पढ़ते थे ना तो उस खुमरा के ऊपर सजदा करते थे, और जब वो थोड़ी सी मैली हो जाती फिर धो दी जाती थी। तो वो खुमरा चटाई वाला मामला, ये खजूर, हम भी अपने बचपन में ऐसे फूड़ों पर नमाज पढ़ते रहे हैं जो खजूर के वो बने हुए होते थे, तो वो कितनी मुबारक रूहानियत होती थी उन मस्जिदों की, उन चटाइयों के ऊपर, ठीक है। तो इस एतबार से वो यानी उन्होंने वहाँ पे अरेंजमेंट किया हुआ था। तकफीर वाला मामला नहीं, इमाम काबा के पीछे नमाज पढ़ रहे होते हैं, मार्बल वाली जगह तलाश करते हैं, वहाँ नमाज पढ़ते हैं, ऐसा नहीं होगा कि वो नमाज ना पढ़े। लेकिन यहाँ पे तो खुद मैं किसी की क्या बात है, मतलब हमसे बड़ा बरेलवी कौन रहा है, क्यों जी? सही, मैं 2002 में उम्र पर गया हूँ, मैं 15 दिन रहा हूँ, मैंने एक नमाज किसी सऊदीया के इमाम के पीछे नहीं पढ़ी, ठीक है। जाहिर है जी, इसमें परेशानी ली कौन सी बात है, जब हम उनको मुसलमान ही नहीं समझते तो हम नमाज क्यों पढ़ें, ठीक है। अब आपको लाख कोई कहानियां कराए, नहीं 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 ऐसा नहीं है, ना ना जनाब, इन लोगों ने तो बरेलवी उलमा जो हैं इंडिया के, उन्होंने तो यहां तक फतवा दिया जब तक सऊदी हुकूमत है हज भी मौकूफ हो चुका है, क्योंकि आप हज करने जाएंगे तो इसकी इकॉनमी का फायदा नजदियों को होगा, इसलिए हज भी अब मौकूफ है जब तक। तो सर इसकी मैं थोड़ी सी इंजीनियरिंग करता हूं, आपके बुजुर्ग तो निगाह मार के पूरे पूरे शहर खत्म कर देते थे, उन बुजुर्गों ने रिटायरमेंट ले ली है। मैं किसी बुजुर्ग को नहीं कहता, मैं अपने आप को कहता हूं कि मैं अगर बुजुर्ग हूं और मैं किसी ऐसे किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ रहा हूं जिसका इमाम नजदी गुस्ताखे रसूल और वाजिबुल कत्ल और जो कुछ ये वो कहते हैं, तो मेरी बुजुर्गी पर लानत है कि मैं एक निगाह मार के उन्होंने हुकूमत नहीं खत्म कर रहा। सही, मेरी बुजुर्गी पर लानत है कि मेरी बुजुर्गी है और YouTube पे नबी इस्लाम के बारे में गुस्ताखाना फिल्में अपलोड है, मैं एक निगाह मार के वो डिलीट नहीं कर रहा। सही बात, तो आधे 1.5 अरब मुसलमान मिलके YouTube से गुस्ताखाना फिल्में नहीं डिलीट करा सके, तो आधे 1.5 बुजुर्ग भी नहीं 1.5 अरब विच। अच्छा, इसका भी वो जवाब देंगे, वो कहेंगे जी वो देखें जी हुक्म रब्बी है, अल्लाह की रजा पर राजी हैं वो। अच्छा, अल्लाह की ये रजा है कि गुस्ताखियों ना, पुरानियां गल्लां पुराने बहाने, हूँ भाई इंजीनियरिंग का दौर है, इदी इंजीनियरिंग मैं करांगा। आप लोग तो पब्लिक को ये कह रहे हैं जी इमाम मालिक का कॉल है कि जी अगर कोई गुस्ताख जिंदा है तो पूरी उम्मत को ही मर जाना चाहिए, तो फिर यही कॉल अपने उन बुजुर्गों पर भी लगाए ना। आप कहते हैं दुनिया का भी गौस कुतुब अब्दाल से खाली नहीं होती, तो आप जरा जुरत करके ये बात भी करें कि ऐसे गौसों और कुतुबों और अब्दालों को मर जाना चाहिए कि यूट्यूब के ऊपर हुजूर की वीडियोज मौजूद हैं गुस्ताखाना और वो डिलीट नहीं करवा पा रहे, उनकी बुजुर्गी को मर जाना चाहिए, कहें ना। इधर तो पूरी कौम के साथ आप जो कुछ कर रहे हैं पिछले 1.5-2 सालों के अंदर वो सबने देखा है, तो किधर गई बुजुर्गी? और सर कहानियां ने हूं तो दसा, आप मीडिया का दौर है, कभी कोई बुजुर्ग सामने नहीं आएगा, बुजुर्गी चेक करने के लिए लोग कैमरे लेके पहुंच जाएंगे और पकड़ी जाएंगी सारी चीजें, ये सब कहानियां थी, कहानियां पकड़ी जाती हैं और अल्लाह के फजल से। अच्छा, ये आप अक्सर कई बुजुर्गों के बारे में, जनाब एक बंदा आया, वो कहते मुझे कुरान सीखना है एक बुजुर्ग के पास, और वो बुजुर्ग बेशुमार हैं जिनके बारे में, तो उन्होंने कहा जी नमाज मेरे पीछे पढ़ी, उसने नमाज पढ़ी तो सज्जे पासे सलाम फेरिया तो सारे ही हाफज हो गए, खब्बे पासे फेरिया तो सारे ही नाजरा हो गए, यानी दाएं तरफ सलाम फेरा सारे हाफिज बन गए, बाएं वाले नाजरा हो गए। अच्छा जी, इनसे सिर्फ ये पूछें कि ये जो करते थे इनसे खुद कहें ये तजवीद के साथ जरा नमाज सुना दें, तर्जमा नहीं सुन रहा होते सबको पता आना ही कोई नहीं, तर्जमा नहीं, तजवीद के साथ सिर्फ नमाज सुना दे, अत्तहियातुलिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात तजवीद के साथ, कारी बिठाएंगे दूसरे फिरके का, तुहाड़े फिरके लाता मिट्टी पा जाएगा ना, और फिर तुहाड़ी गलतियां करदे, तुसी अत्तहियात भी नहीं पूरी सुना सकते, सूरे फातिहा नहीं पूरी सुना सकते, जिनके बारे में आप कह रहे हैं वो आज भी है ना, सज्जे पासे सलाम फेर रहे सारे हाफिज, यार नबी इस्लाम के पास साहबे सूफा पूरा पूरा दिन पढ़ते थे, आपने तो सलाम फेर के सारे हाफिज और नाजरा नहीं बनाया। सही बात, ठीक बात, नबी इस्लाम ने पीछे छड़ गए, वो जी हजरत बाजीद बुस्तामी के बारे में मशहूर किया हुआ है, बुस्तामी साहब तुहाडा कोई कसूर नहीं, तुहानू असी नहीं मंडते, अल्लाह के बंदे हो, अल्लाह को टुर गए हो, तुहाडे पिछलियां दी गल कर रहे हैं, तुसी जानो ते अल्लाह जाने, सानू कोई तुहाडा लेना देना नहीं,
ہم تو نبی الاسلام کے غلام ہیں. کہتے ہیں بایزید بستامی جو ہے نا جب کبھی گلی سے گزرتے تھے نقاب رکھتے تھے چہرے کا. اچھا. کیونکہ جو بندہ دیکھتا سی کلمہ پڑھ لینا سی. اندازہ کریں چہری نورانی ہے تو نقاب. یہ مطلب وہ چاہتے نہیں سن تو کلمہ پڑھو. اس کا تو یہ مطلب نکل رہا ہے انجینئرنگ ہوگی سر, انجینئرنگ ہوگی. دوسری بات, بایزید بستامی کیا خدا کے ریپرزینٹیٹو تھے دنیا پہ؟ اللہ کا ریپرزینٹیٹو دنیا میں کون؟ پیغمبر. نبی علیہ السلام کو تو یہ کہا جا رہا ہے اپنے آپ کو آپ ہلاک کر لو گے اس غم سے کہ لوگ ایمان نہیں لا رہے. ٹھیک ہے, آپ کا تو کام صرف دعوت دینا ہے, جس کی مرضی قبول کرے نہ کرے. جو نبی غم سے ہلاک ہو رہا ہے اپنے آپ کو, فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. سورۃ الکہف کے شروع میں آتا ہے. وہ نبی علیہ السلام, ان کو ان کا کوئی ایک صحابی بھی بازید نہیں بن سکا, وہ خود بھی نہیں بن سکے, وہ ہے ہی نہیں تھا. کہانی ہے سر, دنیا بقدر ایفرٹ اللہ نے رکھی ہے. نگاہ مار کے کچھ بھی نہیں ہونا. نگاہ مار کے ہوتا تو سب سے پہلے ابو لہب کو حضور کلمہ پڑھاتے, حضور کا چچا تھا, سب سے بڑی اڈل بنا ہوا تھا. نگاہ کیا مانی, تبت یدا ابی لہب و تب نازل ہو گئی ہے, قیامت تک پڑھی جا رہی ہے, ٹوٹ جان تیرے ہاتھ. بدوائیں اس طرح نہیں ہونا میرے بھائی, دنیا بقدر ایفرٹ ہے. تو اس طریقے سے یعنی یہ لوگوں کی نا ایک مینٹلٹی چل رہی ہوتی ہے. تو بات کہاں سے کہاں نکل گئی. اس کے بعد خیر ہم نے ان کے ساتھ لنچ کیا. لنچ میں کوئی زیادہ چیزیں نہیں تھیں. عثمان بھی کیا سی لنچ اتھے بال. ایک نوی گل میں سیکھی کہ ایک شیعہ مچھلی بھی ہوتی ہے. اچھا, شیعہ مچھلی, یہ نئی ٹرم مجھے پتا چلی جی. انہوں نے بتایا کہ جی میں وہ ایدر بھائی نے ملاقات رینج کی تو بتانے لگے جی ہم کراچی گئے نا تو مجھے ایک بندے نے کہا جی اے شیعہ مچھلی ہے. میں کہ پھر سنی مچھلی بھی ہوتی ہوگی. شیعہ مچھلی وہ ہوتی ہے جس کے اوپر کیا وہ یعنی شیعہ کے ہاں یہ ہے کہ ایسی مچھلی جو باہر سے جس کی سرفس پلین ہو تو وہ نہ کھائی جائے, بلکہ ایسی مچھلی کھائی جائے جس کے اوپر سے وہ چھلکے اترتے ہیں. وہ کئی ایک چھلکے ہوتے ہیں جو صاف کرنے پڑتے ہیں, بڑا عجیب و غریب قسم کا وہ برج. تو وہ جو چھلکوں والی مچھلی ہے اس کو شیعہ مچھلی کہتے ہیں, دوسری سنی مچھلی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے نزدیک تو دو نہیں, سمندر کا مردار سارے کا سارے ہی حلال ہے جو کہ پیورلی سمندری ہو, باہر نکل کے مر جاتا ہو. یہ سب نے کیا ہوا ہے. اب حنفیوں کے ہاں ویل مچھلی حرام ہے, وہ کہتے ہیں یہ مچھلی نہیں ہے, وہ کہتے ہیں یہ میمل ہے. اچھا جی, ان سے پوچھے قرآن حدیث میں کہاں لکھا ہوا ہے, تو قرآن حدیث میں تو نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں بزرگ فرماتے ہیں, ہم کہتے ہیں بخاری و مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ ابو عبیدہ ابن جرح کی سرکردگی میں ایک لشکر جہاد کے لیے جا رہا تھا, بھوکے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ایک مچھلی سائل سمندر پہ پھینک دی جو سینکڑوں صحابہ 15 دن تک کھاتے رہے اور وہ ختم نہیں ہوئی مچھلی. اور کہتے ہیں جب وہ کھا بیٹھے تو ابو عبیدہ نے کہا کہ بعد میں انفیوں نے بھی آنا ہے, یہ میں بریکٹ میں کہہ رہا ہوں, انہوں نے پورا مسئلہ سمجھاؤ, انہوں نے انجینئرنگ کرو. انہوں نے کہا جی ان کی جو پسلیاں جو نکلی نا, اس کا جو پنجر نکلا اس مچھلی کا, اس دو مچھلی کے پنجر کو ایسے آپس میں نا انہوں نے کھڑا کیا تو ایک اونٹ سوار اس کے نیچے سے گزر جاتا تھا. اتنی بڑی مچھلی دنیا میں کون سی ہوتی ہے؟ ویل, جو 11 افریقن ہتھنیوں کے برابر ہوتی ہے. افریقہ کے 11 ہاتھی ہونا تو ایک ویل مچھلی بنتی ہے. اتنی بڑی جو ہے نا پیسیفک اوشن میں اٹلانٹک کے اندر ویل مچھلیاں پائی جاتی ہیں. تو اتنی بڑی ویل مچھلی, جب ہم یہ حدیث بخاری مسلم سے پیش کرتے ہیں نا اور ہم پھر انفیو سے پوچھتے ہیں کہ یار یہ کون سی مچھلی تھی, کہنے ہوتی ہوگی, آپ بھی تلاش کریں ہم بھی تلاش کرتے ہیں. سمجھ آ گئی تو تلاش ہی کر رہے جی 1300 سال تو سر اون تے دنیا سمندر دے اندر ٹر گئی جے, کیمرے لا کے سب کچھ تلاش کر لی ہے. مچھلی ویل مچھلی ہوتی ہے جو اتنی بڑی ہو. خدا کے لیے آپ کے بزرگوں کو تو نہ کینگرو کے لال ہونے کا پتہ تھا, کیونکہ ان کو کینگرو کا تو پتہ ہی نہیں تھا. وہ تو ہم نے بتایا نا وہ سبزی خور ہے, تو کینگرو تو انہوں نے دیکھا نہیں ہوا تھا. تو یہ ساری کہانیاں کرانی بند کریں. یہ ہم ایک لائٹر موڈ میں بات اس لیے کنوے کرتے ہیں کہ حرف آخر کوئی بھی نہیں ہے, اجتہاد قیامت تک دروازہ کھلا ہوا ہے. نبی علیہ السلام امت کو جو گائیڈ لائنس دے گئے ہیں, ان گائیڈ لائنس کے اوپر آپ کسی بھی شخص سے اختلاف کر سکتے ہیں. اتنے بڑے بڑے اختلافات موجود ہیں. تو البتہ ایسی سمندری جانور جو باہر نکل کے زندہ رہے, وہ سمندری مردار میں نہیں آتا. جیسے کچھ سمندری سانپ ہوتے ہیں, سمندر سے باہر بھی زندہ رہتے ہیں, سمندر کے اندر بھی, تو وہ ظاہر ہے وہ تو حرام ہے. جو پیورلی سمندر کا جانور ہے, یہ نہ ہو کل کو آپ ویل مچھلی باہر نکالیں, ویل مچھلی یہ کہو جی یہ زندہ ہی ہے, ویل مچھلی کو مرنے کے لیے 5-6 گھنٹے چاہیے. چھوٹی مچھلی تو فوراً مر جاتی ہے نا, کیکڑا بھی تھوڑی دیر کے بعد مر جاتا ہے, لیکن وہ تھوڑی دیر زندہ رہتا ہے, اس کے بعد اس کی بھی موت واقع ہو جاتی ہے. ہر ایک کا ٹائم پیریڈ ڈفرینٹ ہوتا ہے. پیورلی کچھوا جو ہے
وہ پانی کے اندر بھی زندہ رہتا ہے اور باہر بھی، وہ حلال نہیں ہے. تو سمندری کچھوے بھی ہوتے ہیں بڑے بڑے، میٹھے پانی کے بھی ہوتے ہیں، مگر مچھ سمندر کے اندر بھی، سمندر میں تو ہوتا نہیں، وہ میٹھے پانی میں پایا جاتا ہے، پانی کے اندر بھی زندہ رہتا ہے اور باہر بھی، لہٰذا وہ حرام ہے. تو یہ ساری باتیں یعنی قرآن و حدیث کے اندر بتائی گئی ہیں ڈیٹیل کے ساتھ. تو وہ شیعہ مچھی کا تعارف ہوا جی ہمیں، تو وہ ہمیں نہیں تھا پتا. تو ہم تو سنی مچھی بھی کھاتے ہیں، شیعہ مچھی بھی کھاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ نام ہے وہابی، نام ہے بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتابی، ہم علمی کتابی مسلم ہیں، تو دونوں مچھلیاں کھاتے ہیں. تو اس کے ساتھ کوئی چکن وغیرہ تھا، تھوڑا سا تھا، اور کیا سی عثمان بھائی ہے، بریانی بھی تھی. بہر میں تو ان کو پتہ ہے تھوڑا ہی کھاتا ہوں، تو اس لیے ہم نے اتنا کھاتے ہیں جو جس کے بعد بھوک باقی رہے اللہ کے فضل سے. تو وہ کھانا اچھا، اس کے بعد انہوں نے بتایا، میں نے کہا جی اتنے لوگوں کو آپ دودھ پیکٹوں کا پلا رہے؟ انہوں نے کہا نا، 40 بھینسیں بھی رکھی ہوئی ہیں. وہ ڈیری فارم لادا تھا جناب، بچوں کے لیے دودھ آتا تھا وہاں سے. میں نے کہا جی پھر تیسی دودھ پتی پیاں گے. پھر دودھ پتی بھی پی الحمدللہ. اور یعنی اس سے یہ آپ کمٹمنٹ کا لیول دیکھیں کہ پورے مدرسے کو رن کرنے کے لیے بھینسوں کا بھی ارینجمنٹ. پھر ایک اور چیز، اتنی بڑی بلڈنگ جس کے چھت بھی ایکڑز میں، کنالوں میں نہیں، ایکڑز میں، جب بارش ہوتی ہے تو پانی کتنا جمع ہوتا ہوگا آپ سوچ سکتے ہیں. انہوں نے ساری چھتوں کے ساتھ جو پائپ اٹیچ کی ہیں نا، وہ ان بلڈنگز کے درمیان بڑے بڑے ٹینک جو کئی کنالوں کے اوپر پھیلے ہوئے ٹینکس ہیں، بارش کا پانی اس میں آگے جمع ہوتا ہے. تو جب بارشیں ہوتی ہیں نا تو وہ ٹینک بھر جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نے یہ بھی جو ٹینک بھرا تھا نا، پچھلے سال بھرا تھا، ابھی تک کنسٹرکشن میں سارا پانی وہی استعمال کر رہے ہیں، زمین سے پانی بھی نہیں نکالنا پڑا، سٹور کر رہے ہیں، سٹور کیا ہوا ہے. تو پانی کی ٹینکی 1,00,000 گیلن کی تھی، 1,00,000 لیٹرز کی. تو وہ کہہ رہے تھے اس کے نیچے بھی، نیچے سبمرسیبل ٹینکی کہتے ہیں جی اس کو، کیوں جی؟ نہیں پمپ نہیں، انڈر گراؤنڈ ٹینک. تو بارش کا پانی تو آپ پتہ نا سب سے صاف ستھرا پانی ہے، ٹھیک ہے، ریزروائر کر لیں، ہاں اے بولے جی سیول والے بھی. تو وہ انڈر گراؤنڈ ریزروائر انہوں نے بنائے میں. اچھا آپ کو بتاؤں، یہ آپ کے ملک میں کہانی ہے، یہ ڈیم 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 شروع کی ہوئی ہے. خدا کے لیے مجھے بتائیں یورپ میں کون سا ڈیم بنا ہوا ہے؟ تو یورپ والے پانی کہاں سے استعمال کر رہے ہیں؟ اللہ نے قدرتی نظام بنایا ہوا ہے جوہڑوں کا، تالابوں کا، اور زمین میں واٹر ٹیبلس کا. آپ صرف لاہور سٹی کے نیچے اتنا پانی اسٹور کر سکتے ہیں کہ آپ کے کئی ڈیموں کے برابر ہے. ڈیم بنانے کی ضرورت ہی نہیں، آپ اس ٹیکنالوجی کو ماسٹر کریں. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ ہر علاقے کے اندر ایسے جوڑ رکھے ہیں. ابھی بھی کئی ایسے علاقے ہیں جہاں پہ صاف پینے کا پانی اویلیبل نہیں، انہیں جوڑوں سے وہ انسان بھی استعمال کرتے ہیں پانی اور حیوان بھی استعمال کرتے ہیں. تو آپ اس طرح کے جوڑوں کو پروموٹ کریں بجائے یہ ڈیم. تو تسی دیکھ لو جناب، وہ ڈیم تو ہم تو بہت پہلے جب ڈیم فنڈ شروع ہوا تھا تو ہم نے کہا آپ ڈیم فنڈ میں دیں پیسے، جائز ہے، لیکن یاد رکھیے گا ڈیم بننا کوئی نہیں ہے، کیونکہ ڈیم جو ہے وہ کوئی ایک پانی کی ٹینکی تو نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. اس کے لیے 1400-1500 ارب روپیہ چاہیے. تو میں نے اس وقت بھی کہا تھا، اس وقت لوگوں کو برا بھی لگا کہ یہ ڈسکریج کر رہا ہے، تو سر ٹوٹل 9 ارب روپیہ اکٹھا ہوا جائے تو 13 ارب کے اشتہار چل چکے ہیں. صحیح. اور وہ اشتہار انہوں نے مفت چلوائے ہیں، ادروائز اگر یہ ان کو پیسے دیتے تو 4 ارب -4 ارب آپ کا ڈیم فنڈ میں ہے اس وقت. وہ تو مفت اشتہار چلوا دیے نا. تو یہ اشتہاروں سے کچھ نہیں ہونا، کمٹمنٹ چاہیے، اور پھر کمٹمنٹ ہر بندے کو اپنی کرنی ہے، ٹھیک ہے. ہم لوگ کیا گھروں میں، اب ہمارے میرے مین یعنی گیس کی پائپ لائن کے ساتھ میرا گھر ہے نا، تو ہمارے یہاں پہ جب لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے ہمارے گیس رہتی ہے. تو میرے بچے جب گیس استعمال کر دوسرے کمرے میں گئے ہوئے ہیں تو میں بڑی سختی کے ساتھ ہیٹر بند کرواتا ہوں. میں کہتا ہوں بل کا مسئلہ نہیں ہے، کئی لوگ اس وقت جیل میں موجود ہیں ان کے پاس گیس بھی نہیں ہے. ہم اس کو ذرا احتیاط سے استعمال کریں، پانی کی ٹوٹی ہے اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، وضو کرنے کے لیے پانی کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں. اللہ کی نعمت ہے، یہ تو نہیں ہے. آپ کو پتا ہے جرمنی میں تو یہ جرم ہے. آپ کی اسی طرح کی سب کانٹیننٹ کی کوئی فیملی بیٹھی ہوئی تھی، یہ اوریجنل واقعہ ہے. تو وہ کسی جرمنی کے ہوٹل پہ بیٹھ کے انہوں نے کھانا منگوایا، اور وہی جو ہماری عادت ہے کہ بندے 5 ہوتے ہیں تو 10 بندے کا کھانا منگوا لیتے ہیں، ایک یہ بھی لے آ، یہ بھی لے آ، یہ بھی لے آ. اچھا وہ اس نے منگوایا، کھایا تو جاتا نہیں ہے، ٹھیک. یہ اب تھوڑا سا ٹرینڈ آیا کہ وہ لوگ کہہ دیتے ہیں اس کو پیک کر دیں ہم گھر لے جائیں گے، ورنہ تو ضائع کیا جاتا تھا. ابھی بھی اکثر جگہ ضائع ہی ہوتا ہے. وہ جناب وہاں پہ کوئی جرمن عورت کھڑی ہوئی تھی، تو اس نے ان کو کہا کہ یہ تم لوگ مطلب کھانا چھوڑ کے گزار رہے ہو. انہوں نے کہا جی ہمارے پیسے، ہم جو مرضی کریں، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ اس نے کہا نا، پیسے تیرے نے، ریسورسز میرے ملک دے یوز ہوئے نے. انہوں نے ایک فون کھڑکایا، پولیس پہنچ گئی. اچھا کہ جی یہ ریسورسز ضائع کر رہے ہیں.
ये यानी इन्होंने पकवाया जाया कर रहे हैं, किसी गरीब के मुंह में डाल सकता था, क्यों उन्होंने इतना खाना मंगवाया? सही, चलान हो जाता है वहां पे, ठीक, यहां पे तमाशा बना हुआ है। तो इसलिए एहतियात करनी चाहिए यहां पे लोग, यानी खुसूसन शादी ब्याह के मौके पर जब जाते हैं ना, तो जो उदम मचाते हैं वो, अल्लाह माफी दे, वो तो लगता है सदियों के भूखे आपने छोड़ दिए। मेरे साथी भी कभी शादी ब्याह पे मुझे कभी साथी तौर पे मजबूरन जाना पड़े, आप देख लें, मैं जब मैं सालन भरता हूँ, कहते हैं यार मौलवी एक बोटी तो इन्होंने शोरबा तो नाल अद्धा नान, और लोग इतना भरते हैं, फिर माशाल्लाह आधा खाते हैं और आधा क्या करते हैं, वो टेबल उठा के उसके नीचे घुसाड़ के एक नई प्लेट लेते हैं, उतनी बिरयानी उसमें डाल लेते हैं, फिर और जुल्म है, ठीक है। तो इस एतबार से रिसोर्सेज की कदर भी करनी चाहिए, चूँकि गपशप हो रही है ना, मैं इसलिए बता रहा हूँ। तो वो नकवी साहब के साथ ये हमारी मीटिंग रही, बड़ी अच्छी मीटिंग है। उस मीटिंग के बाद अब ज़ाहिर है उसकी वो तस्वीरें भी चढ़नी शुरू हुई हैं, हर बंदा उस मीटिंग में अपना रंग भर रहा है। तो सर आप भरें, हमें कोई परवाह नहीं है। उसकी वजह ये है कि हम तो चलती फिरती 302 हैं पहले ही, कि सच्चाई बयान करनी है। सही, तो आपने जो प्रोपेगंडा है आप करें, हमारी अकायद क्या है, हमारे नज़रियात क्या हैं, हमारी सोच क्या है, वो पब्लिक को पता है। तो जिसने जो रंग भरना है ज़रूर भरे। अगर नकवी साहब के पास मैं चला गया हूँ या वो मेरे पास आ जाते हैं, हमारा इल्मी इख्तलाफ अपनी जगह है, लेकिन एक इस्लाम के रिश्ते में हम एक दूसरे का रिगार्ड करते हैं, करना चाहिए। तारक जमील साहब खुद उस मदरसे का विजिट उन्होंने भी किया हुआ है, और जब हाजी अब्दुल वाहब साहब फौत हुए तो वो उनके वहाँ पे अफसोस के लिए गए। और प्यार मोहब्बत वाले लोग हर जगह मौजूद हैं, लेकिन सुनियों का बेड़ा गर्क किया है मौलवियों का, और शिया का बेड़ा गर्क किया है ज़ाकरीन ने। ये वहाँ पर हमारे गुफ्तगू में बहुत डिस्कस हुआ कि ज़ाकरीन ने शिया को प्रैक्टिकली नुसैरिया बना दिया। अभी आप बता रहे हो, पिछले दिनों एक हैदर भाई की क्लिप वायरल हुआ है, जिसमें उन्होंने एक शिया जाकिर की क्लास ली है, जिसने कहा अली ही माबूद है और अली ही आबिद है, नाऊज़ु बिल्लाह। तो ये नुसैरिया का अकीदा है, और इनकी तो तकफीर खुद शिया करते हैं। अब उस मौलवी के खिलाफ किसी सुन्नी ने पर्चा नहीं कटाया, शिया उलमा ने उसके खिलाफ पर्चा कटवाया हुआ है। ये जितने नुसैरिया इस किस्म के बकवासात हजरत अली के बारे में गुलूब करते हैं ना, सबसे पहले शिया उलमा उनको पकड़ के पर्चा कटवा के जेल में डलवाते हैं कि हमारे मसलक की बदनामी हो रही है। अब मैं यहाँ थोड़ा सा अर्ज करूँ, क्या कभी किसी सुन्नी बरेलवी ने किसी पीर को या किसी दरबार पे नाचने वाले मुजावर को, जिस नाचने को और वहाँ पे धमाल डालने को मर्दो औरत के इख्तलात करवाने को बरेलवी उलमा भी हराम समझते हैं, आज तक किसी आलिम बरेलवी उलमा ने कभी इन पीरों के खिलाफ मुकदमा करके इन पीरों को अंदर करवाया? नहीं। कि जी हमारे मसले की बदनामी हो रही है, तो देख लें, उनको अपने मसले की ये फिक्र है कि इनकी वजह से हमारी तौहीद का नुकसान हो रहा है और ये हमारी बदनामी का बायस बन रहे हैं। तो सुनियों को भी हौसला करना चाहिए ना। अगर ये कहते हैं कि जी नहीं हमारे मसलक में तो नहीं है, तो फिर इनको क्या मसला है कि इनके खिलाफ कोई मुकदमा क्यों नहीं कायम करते? करना चाहिए ना। सही, बिल्कुल ठीक होगा। तो ये एक ओवरऑल हमारी डिस्कशन थी और मुलाकात, ये तकरीबन फिर हम वहाँ से मगरिब के करीब ही, मगरिब से आधा घंटा पहले ही फारिग हुए, यानी आप समझ लें कोई 5 घंटे का एक विजिट था वहाँ पर। और आप देखें उन्होंने नाम भी कोई, फिर वहाँ मैं और चीज़, मुझे वो ना उनका जो साथ बहनोई था, उनका जो दामाद था, विज़िट करवा रहा था ना, तो मुझे कहता है इंजीनियर साहब आपने यहाँ कुछ चीज़ें नोट की हैं कि हमने सिर्फ शिया को मुलाजमत नहीं दी हुई है, डॉक्टर्स थे बड़ी बड़ी दालियों वाले, मुझे तो सेल्फी लगे हैं क्योंकि शलवारें भी उनकी ऊपर थी। सही। तो उन्होंने ये नहीं किया हुआ कि अपने लोगों को ही जॉब्स दी हुई हैं, उनका यहाँ आपको सारे मसलक के लोग। मैंने कहा आपको कहने की ज़रूरत नहीं है, मैं तकदा भी हूँ तो सूंघदा भी हूँ, ये सारी चीज़ें मैं नाल नाल नोट कर रहा हूँ, तो कि भाई यहाँ क्या क्या हो रहा है, कि वाकई तादे उमर नज़र आ रहा है कि नहीं। हर तरह के लोगों को उन्होंने वहाँ पे यानी अकोमोडेट किया हुआ था, यानी इस चीज़ से बाले ताक इस चीज़ को रखते हुए कि किसी का मसलक क्या है, उन्होंने ये देखा है कि जो कॉम्पिटेंट है चाहे सुन्नी है तो उसको उस जगह पे मुलाजमत दी हुई है। शिया आप तो कह रहे होंगे जनाब वो सुन्नी का शिया का हाथ का बना हुआ खाना नहीं खा सकते, ठीक है, तो वहाँ तो वो शिया के लिए सुन्नी जो है वो वहाँ पर पकवान है जो रोटियाँ पका रहे हैं, तो वो मतलब ये इस तरह के। फिर दूसरी यूनिटी हमें ये नज़र आई है कि उन्होंने कोई फिरके के ऊपर किसी चीज़ का नाम नहीं रखा। यहाँ पे तो फौरन पता चलता है मस्जिद गौसिया अगर मैं कहूँ तो आपको क्या पता चलेगा किसकी मस्जिद है, और मस्जिद तौहीद तो क्यों बरेलवियों की मस्जिद तौहीद नहीं हो सकती? ना, कभी नहीं होगी, ऐते कटो नहीं होगी, उनकी जिद है। वैसे कहेंगे हम तौहीद को मानते हैं लेकिन जिद लगी हुई है, ठीक है। तो अनवार मदीना बरेलवियों की, और जामिया माज मुआज़ इब्ने जबल देवबंदियों की साहबा के नाम पे रखते हैं, और कभी कभार वो छेड़ने के लिए जानबूझ के ना वो ऐसे नाम भी रखते हैं जिसके ऊपर ना इन्हीं इख्तलाफ हो जाता है, जैसे वो हमारे
G10 میں مسجد تھی، جامعہ مسجد سیدنا مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یار تم رکھو سیدنا ابوبکر عمر عثمان علی خلفائے راشدین تک نام رکھو، یا بعد میں ان لوگوں کے رکھو جن پہ اختلاف کوئی نہیں ہے، جان بوجھ کے ایسے نام نہ رکھا کرو جس کی سے امت میں تفریق ہو، صحابہ تھوڑے ہیں جس پہ سنی شیعہ متفق ہے. اب عمار ابن یاسر مسجد بھی ہے، امام ہے کافی عرصہ نماز پڑھتا رہا، ہمارا انہیں ہمارے آفس کا ہاسٹل تھا، جب میں ہاسٹل میں رہا تو وہاں پہ نماز پڑھتے تھے، دیوبندیوں کی تھی، تو عمار ابن یاسر کو شیعہ بھی مانتے ہیں. تو لیکن اب ادھر دیکھیں، ان کی مسجد کا نام ہے بیت العتیق، قرآن پاک میں خانہ کعبے کے لیے ہے نا بیت العتیق. لڑکوں کا جو مدرسہ ہے اس کا نام ہے عروت الوثقہ، جو قرآن میں آیا ہے کہ جو اسلام میں داخل ہو گیا اس نے ایسی کنڈی کو پکڑ لیا جو کبھی ٹوٹنے والی نہیں، عروت الوثقہ. اور جو بچیوں کا مدرسہ تھا اس کا نام تھا ام الکتاب. تو اور وہ مجھے بتانے لگے کہ جان بوجھ کے ایسے نام رکھے ہیں جس میں شیعت سنیت کی سمیل نہ آئے، ٹھیک ہے، ان چیزوں سے بالاتر ہو گئے. تو یہ حوصلے، پھر میں تو اس سے ایک سٹیپ آگے جاتا ہوں، میں تو کہتا ہوں سنیوں کو چاہیے کہ ایسے نام رکھیں جس سے آپ کامن ٹرم کی طرف آئیں، یعنی سنیوں کی مسجد سیدنا حسین ابن علی ہونی چاہیے. جرت کریں، بڑے بھائی ہیں نا تو بڑے بھائی ہونے کا ثبوت ہے. اگر آپ اور دوسری طرف آپ اہل بیت کو بھی اون کر رہے ہوتے ہیں تو یہ کریں، یا ایٹ لیسٹ اس طرح کے نام نہ رکھیں جس کی وجہ سے لوگ یعنی تکلیف میں مبتلا ہوں. ابھی میں یہ چوڑ چوک کے پاس ایک مسجد ہے مصریال روڈ پہ، تو میرے ایک آفس کلیگ مجھے کہنے لگے یار میں مسجد میں گیا تو مجھے کہتے ہیں، میں نے تمہارا 5B پڑھا تو مجھے پتہ چلا کہ اچھا یہ نام کیوں لکھے ہوئے ہیں، پہلے تو سمجھ نہیں آتی تھی. کہتے ہیں وہاں پہ یعنی کسی بھی مسجد میں یا تو خلفائے چار خلفاء کے نام لکھے ہوں گے یا اشرہ مبشرہ کے. کہتے ہیں وہاں پہ چار خلفاء کے نام اشرہ مبشرہ کے لکھے ہوئے اور تین نام اور بھی لکھے ہوئے، معاویہ ابن ابی سفیان، مغیرہ ابن شعبہ، عمر بن عاص. کہتا ہے میں نے کہا یار یہ تین لوگوں کے نام، یہ ان کے کیا کمال کیا. وہ تو اس نے جب 5B پڑھا تو ان کو پتا چلا کیا کمال کیا ہے، وہ کس لیے لکھے ہوئے تھے انہوں نے، صحابیت کی وجہ سے نہیں لکھے ہوئے تھے، کسی کو چھیڑنے کے لیے لکھے ہوئے تھے. ورنہ کیا ان سے بڑے صاحب موجود نہیں ہیں؟ عبداللہ ابن مسعود نہیں ہے؟ ان کا نام کیوں نہیں لکھتے ہو؟ ابو دردا کا نام کیوں نہیں لکھتے ہو؟ کتنے بڑے بڑے اصحاب ہیں، بالکل ان کے نام نہیں لکھے جا سکتے. تو جان بوجھ کے نا ایک تنگ کرنے کے، تو یہ اپروچ نہیں ہونی چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کامن ٹرمز کے اوپر آئے. ٹھیک ہوگا جی، میرے لیے کافی ساری باتیں ہو گئی ہیں، کوئی اس میں کاؤنٹر کوشچن اگر آپ کا ہے؟ نہیں آج کوئی نہیں، شکر الحمدللہ. اب اللہ کا نام لے کے ہمارے فارمل کوشچن جو ہے نا وہ شروع کریں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. جزاکم اللہ خیر. عقیدہ امامت کے متعلق کوشچن ہے. جی جی علی بھائی، کیا آپ شیعہ کے عقیدہ امامت کو صوفیہ کے عقیدہ کشف و الہام کی طرح گمراہی ہی سے سمجھتے ہیں، یا اس کا کوئی ثبوت قرآن سنت میں موجود ہے؟ اس حوالے سے کوئی لیکچر ہو تو پلیز وضاحت کر دیں. یہ مشکل سوال ہے، بہرحال میں نے دبے الفاظ میں کہ جس کے اندر ایک فتنہ کھڑا نہ ہو، میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ ہے قادیانیوں کو دعوت اصلاح، اس میں میں نے کچھ ایمبیگوس جملے بولے تھے، ایمبیگوس عام عوام کے لیے، پڑھے لکھے لوگوں کو تو سمجھ آ گئی تھی. اس میں میں نے یہ جملہ بولا تھا سٹارٹ ہی میں تمہیدن، کہ جو کوئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی بھی شخص کے بارے میں یہ عقیدہ رکھے کہ اس کے اوپر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے اور وہ اللہ کی وحی کی تائید کے ساتھ فیصلے کرتا ہے، چاہے وہ اس کو امتی نبی کہتا ہو قادیانیوں کی طرح، چاہے وہ اس کو بزرگوں کا کشف و الہام کہتا ہو، چاہے وہ عقیدہ امامت کو بگاڑ کے اس شکل میں پیش کرے. ایک عقیدہ امامت وہ ہے جو آج کل پریکٹیکلی ایران والوں نے مان لیا ہوا ہے کہ امامت سے مراد پولیٹیکل لیڈر ہے. اس عقیدہ امامت میں تو ہم حضرت ابوبکر عمر عثمان و علی سب کو امام وقت مانتے ہیں، جو مسلم شریف میں حدیث ہے جو امام کی بیعت کے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا، کفر کی موت نہیں سر، جاہلیت کی موت، ان نون میں. کفر اسلام کا فیصلہ تو اللہ رسول آخرت قرآن پہ ہونا ہے. تو میں نے اس میں جملہ بولا تھا اگر کوئی اس کی بگڑی ہوئی شکل مانے تو وہ ختم نبوت پہ ڈاکہ ہے. اب جب ہم شیعہ کے ساتھ ڈسکشن کریں گے تو ایسے غالی شیعہ ہیں جو امامت کو ڈیوائن مانتے ہیں نبوت کی طرح، اور وہ یہ پروپیگیٹ کرتے ہیں کہ وہ اللہ کی وحی کی تائید کے ذریعے معاملات کرتے تھے، تو ظاہر ہے اس عقیدے کو تو اسلام میں کوئی پذیرائی حاصل نہیں ہوگی. ایسے لوگوں کو تو پھر غلامت قادیانی اور اس کی جو پارٹی ہے اس کے اوپر کسی طریقے سے اعتراض کرنا نہیں چاہیے. اب یہ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ وہی کام نبی امتی نبی کا لفظ بول کے بولے بغیر کر لیں، جو کہ امتی نبی کا لفظ بول کر وہ کرتے ہیں تو وہ غلط ہیں اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے.
اسی طریقے سے صوفیاء کے بارے میں بھی آپ کو کئی واقعات ملیں گے کہ وہ بالکل ڈائریکٹ اللہ سے گفتگو کا دعویٰ کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ واقعات آپ کو ایون یعنی دیوبند بریلوی دونوں کے بزرگوں کی کتابوں میں ملے گا، کیونکہ ان کی کامن بزرگ تو پیچھے شیخ فرید الدین اتار تذکرۃ الاولیاء جنہوں نے 800 سے 800 سال پہلے لکھی ہے، اس کے واقعات فضائل اعمال، فضائل صدقات، فضائل حج، فضائل درود میں بھی موجود ہیں، فضائل سنت میں بھی موجود ہیں. فضائل حج میں آپ دیکھ لیں، انہوں نے باقاعدہ واقعہ لکھا ہے کہ ایک بندہ تھا، وہ یعنی کہتا ہے کہ جی آپ لوگ تو عبد الرزاق سے حدیثیں سنتے ہیں، وہ محدث عبد الرزاق حدیثیں بیان کر رہے تھے وہاں مسجد نبی میں، اور ہم لوگ رزاق سے ڈائریکٹ سنتے ہیں. اندازہ کرو سر، رزاق سے آپ لوگ ڈائریکٹ سنتے ہیں تو آپ کے کسی بزرگ نے تیل تو دریافت نہیں کیا، او سر ایڈون نے دریافت کیتا ہے، کسی حضرت رحمہ اللہ نے نہیں دریافت کیتا. آپ کا تو دعویٰ ہے، آپ پتا کیا کہتے ہیں؟ او جی بزرگوں نے نگاہ ماری ساتوں زمینیں، اوپر نگاہ ماری عرش تک پہنچ گئی. اسی کہنے سات زمینہ کراس ہو گئے، تیل بھی کراس ہو گیا، تیل تو صرف 1.5-2 کلومیٹر نیچے تھا. آپ کو پتا تیل کا کنواں عموماً 1.5-2 سے 10 کلومیٹر تک ہوتا ہے، عام یعنی کھدائی سے نہیں وہ نکلتا، ورنہ تو آپ پانی نکالے تو تیل نکلائے. وہ تو جب حادثاتی طور پہ اللہ نے دریافت کروانا تھا نا عرب میں اور پنسلوینیا میں، امریکہ میں پہلا تیل کا کنواں نکلا تھا، تو وہ حادثاتی طور پہ وہ واٹر ٹیبل جو ہے نا اس لیول پہ آیا ہوا تھا، ادروائز تو یہ دریافت بھی نہ ہوتا، کس کا دماغ ہونا تھا نیچے تیل ہے. وہ سر ایڈون نے دریافت کیتا سی، اگر وہ مطلب زندہ ہوندے اور مسلمان ہوندے، میں حافظہ اللہ اور رحمہ اللہ بھی انہوں نے کہہ رہا ہوں، تو سر ایڈون نے کیتا ہے، کسی تہاڈے بزرگ نے نہیں دریافت کیتا. تو کدھر ہیں وہ؟ دریافت کر کے بتائیں نا. اور پھر جب اللہ ان کو بتا رہا ہے تو تیل تو اللہ کو تو پتا تھا نا، تو کسی بزرگ کے ذریعے کروا لیتا، سب کا نہیں ہے، اس طرح نہیں ہوتا، دنیا بقدر ایفرٹ ہے. تو اس طرح آپ یہ عقیدہ نہ رکھیں. یہی وجہ ہے میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بہت وائرل ہوا ہے، قادیانی حق کیوں نہیں قبول کرتے. سر اس کلپ کے بعد سب کو آگ لگی ہوئی ہے. آگ یہ نہیں لگی ہوئی ہے کہ میں نے جھوٹ بولا ہے، آگ یہ لگی ہوئی ہے کہ اس نے کیا کر دیا ہے، ہمارے کپڑے اتار دیے. سر آپ کے کپڑے ہم نے مجبوراً اتارے ہیں، اس لیے اتارے ہیں کہ ہم اپنے دین کا مقدمہ لوز کر رہے تھے. ہم بار بار کہتے ہیں کہ قادیانیوں کے سامنے جب ہم ختم نبوت کو ڈسکس کرتے ہیں نا، تو وہ ہمارے بزرگ بابوں کی عبارتیں لا کے سامنے رکھ دیتے ہیں، تو تسی تو منہ اڑ کے بہ جاندے ہو نا، تو ہم منہ نہیں اڑتے، اسی کہنے اے بھی تہاڈے بزرگ نے، ساڈے نہیں، تہانوں مبارک ہوئے، کول ہی رکھو، سانوں نہیں چاہیے. ساڈا بزرگ ہوا ہے ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارے نبی نہ کبھی بہکے ہیں نہ کبھی بہرا چلے. تو وہ میرا کلپ دیکھ لیں، قادیانی دعوت حق قبول کیوں نہیں کرتے. بہرحال میں نے سید جواد نقوی صاحب سے کیٹاگوریکلی 10-15 بندوں کی موجودگی میں یہ بات پوچھی کہ اگر کوئی عقیدہ امامت کو نہ مانے تو کیا وہ مسلمان ہے؟ انہوں نے کہا ہاں وہ مسلمان ہے. اور میں نے کہا اگر کوئی عقیدہ امامت کا انکار کرے تو وہ کیا کافر ہے؟ کہتے ہیں نہیں ہم تکفیر نہیں کرتے، ہم اہل سنت کو مسلمان سمجھتے ہیں، ہمارا اختلاف اپنی جگہ، لیکن ہم ان کو کافر نہیں سمجھتے. اٹ مینس کہ عقیدہ امامت کی ورتھ خود ہی آپ کو پتہ چل گئی. بالکل ٹھیک، کہ جس کا انکار کرنے سے کوئی کافر نہیں ہوتا تو وہ عقیدہ اسلام کا بنیادی عقیدہ نہیں ہے، اور یہ حقیقت ہے. اگر یہ بنیادی عقیدہ ہو تو تکفیر کرنا واجب ہو جائے گا. ایک بندہ کہتا ہے میں اللہ کو مانتا ہوں، نبی کو مانتا ہوں، قرآن کو نہیں مانتا، تو ہم اس کی تکفیر کریں گے. ایک بندہ کہتا ہے میں اللہ کو مانتا ہوں، نبی کو مانتا ہوں، قرآن کو مانتا ہوں، آخرت کو نہیں مانتا، ہم تکفیر کریں گے، کیونکہ یہ بنیادی عقائد ہے. اسلام میں داخل کرنے کے لیے جو بنیادی عقائد پڑھائے جاتے ہیں نا، اسلام سے نکالنے کے لیے بھی انہی عقائد کا انکار ضروری ہے. تو عقائد جب اسلام میں داخل کیا جاتا ہے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، یا محمد عبدہ و رسول، یا وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول پڑھایا جاتا ہے. علی ولی اللہ، ابو بکر ولی اللہ، عثمان ولی اللہ، عمر ولی اللہ تو نہیں پڑھایا جاتا. شیعہ سے بھی پوچھ لیں کہ کیا وہ کہتے ہیں علی ولی اللہ ہمارا سلوگن ہے، جیسے آپ خلاف دے راشدہ حق چار یار کہتے ہیں، تو یہ ہمارا سلوگن ہے، ہم علی رسول اللہ تو نہیں کہتے، ہم علی ولی اللہ ہی کہتے ہیں. آپ دیکھ لیں شیعہ کیا محمد اور آل علی کہتے ہیں، محمد اور آل محمد کہتے ہیں، نبی الاسلام کو سینٹرڈ کر کے چل رہے ہوتے ہیں. البتہ جن غالی شیعہ کے اندر عقیدہ امامت ہے اس درجے کا کہ وہ اس کو ڈیوائن مانتے ہیں، اور یہ مانتے ہیں کہ وہ وحی الہی کے ذریعے چلتے ہیں، تو سر وہ پھر اپنی آخرت کی فکر کریں. ہم کہ ان کے اوپر دعوت توبہ پیش کریں گے. اور یہ عقیدہ کبھی بھی اہل سنت کے ہاں تو ایکسیپٹیبل نہیں تھا. صوفیاء نے بگاڑ پیدا کیا کشف الہام کے چکر میں، شیعہ کے ہاں غالیوں نے پیدا کیا جو آج ہمارے گاٹے فٹ ہوا ہے.
اس میں میں آپ کو ویسے مشورہ دوں گا کہ مولانا اسحاق مدنی رحمہ اللہ تعالیٰ نے سر ریمارکیبل کام کیا ہے، 11 لیکچرز عقیدہ امامت پہ ریکارڈ کرائے ہیں آڈیو میں، بہت پرانے لیکچر ہیں 20-25 سال پہلے ان کے، اس وقت ویڈیو ریکارڈ نہیں ہوتی تھی، وہ یوٹیوب پہ رکھے ہوئے، مولانا اسحاق اردو یوٹیوب چینل ہے، پچھلے دنوں انہوں نے دوبارہ سے وہ ترتیب سے تھم نیل بنا کے اپلوڈ کیے ہیں فہد بھائی نے، سر وہ آپ لیکچرز دیکھیں، وہ لیکچرز ایران بھی گئے ہیں، فارسی میں ٹرانسلیٹ ہوئے ہیں، ایران کے علماء نے بھی کہا کہ ہمیں کو پہلا بندہ پاکستان میں نظر آیا جس کو ہم پڑھا لکھا بندہ کہیں کہ جس نے ہماری ان کتابوں کا اتنا مطالعہ کر کے ایک آپٹیمل سولوشن سامنے رکھا ہے، مولانا اسحاق صاحب نے قیمتی آدمی تھے، ان کے ساتھ میرے 40 کوشچنس بھی ریکارڈیڈ موجود ہیں، تو یہ یعنی بگڑی ہوئی شکل نہیں ہونی چاہیے، تو چونکہ تکفیر نہیں ہوتی تو ظاہر ہے پھر وہ عقیدے کی آپ ورث اپنی جگہ دیکھ لیں گے وہ کس لیول تک ہے، باقی اگر کوئی یہاں پہ بھی اہل سنت کے یہاں جو تقلید ہے وہ بھی تو وہی ہے نا، آپ کہتے ہیں جی حدیث میں لکھا ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے امام یہ کہتے ہیں، تو یہ عقیدہ امامت نہیں ہے، ضروری ہوتا ہے کہ امتی نبی کہہ کے کوئی نبی کلیم کرے یا عقیدہ امامت کہہ کے عقیدہ امامت کلیم کرے، کر رہے تو آپ بھی وہی کچھ ہو رہے ہوتے ہیں، صحیح بات ٹھیک ہے نا، تو پولیٹیکلی امامت والا معاملہ ایک لیڈرشپ والا وہ ٹھیک ہے، آج اگر آپ ایران میں بھی دیکھیں انہوں نے باقاعدہ علماء کی کمیٹی بنائی ہوئی ہے جہاں پہ سارے مسئلے ہوتے ہیں، وہاں پہ چند ایک بڑے علماء بھی ہیں جو مرجع کہلاتے ہیں جن کی لوگ تقلید، آپ کو پتا ہے شیعہ کے ہاں زندہ اماموں کی تقلید ہوتی ہے مردہ کی نہیں، اگر وہ مر جائے گا تو نیا امام کھڑا کریں گے، صحیح وہ کہتے ہیں جی مرے کو کیا کرنا ہے، مسئلہ تو آج آ رہا ہے، یہ تو آپ ہے نا کہ امام حنیفہ سے ہی پوچھنا ہے کہ ویڈیو کیمرہ لا لے یا آرام ہے، انہوں نے کدے نہیں سر دسنا تو ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا، اس زمانے میں آئی نہیں تھا انتقال خون کتبین پہ نماز پوسٹ مارٹم، یہ تو مدودی صاحب نے مسئلے حل کرنے ہیں نا آپ کے، ٹھیک ہے نا، تو یہ اجتہاد اسلام کی خوبصورتی قیامت تک جاری ہے، باقی اگر کوئی کہتا ہے نہیں جی اللہ کے نبی علیہ السلام پہ یہ ضروری تھا کہ اب نبی نہیں آنے تھے تو اپنی جگہ سکسیسرز امام کی شکلوں میں چھوڑ کے جاتے ہیں جو دین سکھاتے، تو سر ہم ان کو علمی پھکی دیتے ہیں کہ امام صرف اس وقت فائدہ مند ہوگا جب امام سے آپ استفادہ کر سکیں، صحیح ایک امام فزیکلی سامنے موجود ہی نہیں، تو 250 سال تک تو ان کی کہانی چلتی رہی شیعہ کی کہ امام باقر تھے، پھر امام جعفر، پھر امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام تقی نقی، یا حسن عسکری، اس کے بعد جب امام مہدی آئے وہ کہتے ہیں 12 سال کی عمر میں وہ گم گئے، تو جب امام گم گئے اور آج تک وہ کہتے ہیں گھومے ہوئے ہیں، تو جو امام 1200 سال پہلے گم گیا تھا تو میرے تو کسی کام کا نہیں، نہ میں اسے کوئی مسئلہ پوچھ سکتا ہوں نہ کوئی اجتہاد کرا سکتا ہوں، وہ کہتے ہیں نہیں پھر اس کا ایکویلنٹ یہ ہوگا کہ علماء مل بیٹھ کے مسائل کو ڈسکس کر کے آپٹیمل سولوشن تک پہنچیں گے اور وہ امت کی رہنمائی کریں گے، تو سر یہی تو بات ہے نا، اجماع امت کا ہوتا ہے، امت نے آپ کو خود ہی منوا دیا کہ 1200 سال سے علماء کے مشورے سے چل رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے نا، یہ ہے معاملہ، امام اگر ڈیوائن ہوتا تو وہ ڈیوینٹی ان کے بارے میں اس اعتبار سے کلیم کریں تو قیامت تک تو پھر اس کو سامنے موجود ہونا چاہیے نا، کہ ہر بندہ جا کے جیسے نبی علیہ السلام موجود تھے لوگ مسئلہ پوچھتے تھے، حضرت علی سے لوگ مسائل پوچھتے تھے، ٹھیک ہے، تو اب کس سے پوچھیں گے، پچھلے 1200 سال سے آپ کس سے مسئلے پوچھ رہے ہیں، امام مہدی تو موجود نہیں ہے، شیعہ کے ہاں وہ غائب ہو چکے ہیں، ہمارے ہاں وہ پیدا ہوں گے، تو اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ نہ وہ آپ کے کام کے ہیں آج کے دور میں نہ میرے کام کے ہیں جب تک کہ وہ آ نہ جائیں، تو یہ 1200 سال سے تو امت محروم ہے امام سے، سر محروم نہیں ہے، نبی علیہ السلام اپنا دین مکمل کر کے گئے ہیں، اجتہاد قیامت تک جاری ہے، وہ ہر زمانے میں اجتہاد اس وقت کے اہل علم کریں گے، اور کسی اہل علم کے اجتہاد کا دوسرے اہل علم کو ماننا ضروری نہیں ہے، اختلاف رائے ہو سکتا ہے، بنیادی دین وہی ہے اللہ رسول آخرت قرآن، باقی نٹی گریٹی اس کے اوپر اختلاف رائے ہو سکتا ہے، عقیدے میں بھی ایون اختلاف رائے ہو سکتا ہے، اسماء و صفات کے عقائد کے اوپر کتنا اختلاف ہے، جہمیہ کا مجسمہ کا، آپ اہل حدیث کو پوچھیں وہ کہتے ہیں یہ جہمیہ ہے حنفی، حنفی کہتے ہیں جی اہل حدیث جو ہیں وہ مجسمہ ہے، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کے نام، لیکن آپ جب کریٹیکلی دیکھیں گے تو آپ کو دونوں کی باتیں اپنی اپنی جگہ صحیح نظر آ رہی ہوں گی، صحیح کہ کوئی بھی شرک کرنے کے لیے نہیں ہے، وہ تاویل ہی کر رہے ہیں اپنے معاملات کی، ٹھیک ہے، اب مولانا مدودی رحمہ اللہ تعالیٰ نے واسع کرسی السماوات والارض کی تفسیر کر کے لکھا کہ یہ واسع کرسی السماوات والارض کہ اللہ کی کرسی نے گھیرا ہوا ہے زمین و آسمان کو، وہ کہتے ہیں اس سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کرسی سے مراد اللہ کی بادشاہت ہو، جیسے بادشاہ کی یہ کرسی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ یہ محاورتاً لفظ استعمال کر رہا ہو کہ اللہ کی بادشاہت زمین و آسمان کو گھیرے ہوئے ہے، پھر ساتھ انہوں نے لکھا اس سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی فزیکل کرسی بھی ایگزسٹ کرتی ہو جو زمین و آسمان پہ پھیلی ہو، تو انہوں نے کہا
یہ دونوں معاملات ہو سکتے ہیں، یہ متشابہات ہیں، ہم اللہ کے سپورٹ کرتے ہیں، لیکن سلفی علماء جو ہیں وہ ڈنڈا لے کے ان کے پیچھے پڑ گئے، کسی نے تو کرسی کا انکار کر دیا، صحیح، حالانکہ انہوں نے دکھا کہ دونوں باتیں ہو سکتی ہیں، کہتے نہیں کرسی کا انکار کر دیا، تو پھر میں نے سلفیوں کو دیے نا پھکی، میں نے کہا جی آپ کے جو علماء ہیں کل من علیہا فان، جو سورۃ الرحمن کے اندر آیات آتی ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے اندر تو آپ لوگوں نے بھی تو تاویل کر دی ہے، ٹھیک ہے، کیا تاویل کی ہے وہ آپ سنیں، کل من علیہا فان، ہر وہ چیز فنا ہو جائے گی جو اس زمین کے اوپر ہے، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، باقی صرف تیرے رب کا چہرہ رہے گا۔ اہل حدیثوں نے کہا یہاں چہرے سے مراد اللہ کا چہرہ نہیں ہے، اللہ کی ذات ہے، تو تاویل کر لی نا، کیونکہ اگر وہ چہرہ مانیں گے تو اس کا مطلب ہے اللہ کا چہرہ ہی باقی رہے گا، باقی اس کی شان کے لائق اس کا جو دستِ قدرت ہے، اس کی آنکھیں ہیں جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، اس کی تشبیہ وہ کدھر جائیں گی؟ تو یہاں پہ ایون آپ سعودی تفسیر سورہ قصص کی آخری آیات میں بھی آتا ہے تیرے رب کا چہرہ باقی رہے گا، وہاں وہ تفسیر کہتے ہیں چہرے سے مراد پوری ذات لینی چاہیے، تو تاویل تو آپ نے بھی کر لی، تو ہم آپ کو کہیں آپ اس کا مطلب منکری ہو گیا آیت کے، نہیں نا، اے نا پازیٹیو والی ہے نا، اسی تہاڈے نال ہاں، منکر نہیں ہو تسی، تہانوں ڈگری دینے اسلام دی، بخاری مسلم میں حدیث ہے قیامت والے دن سات لوگوں کو اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا جس دن اور کوئی سایہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، ان میں جس نے جوانی میں توبہ کی، دائیں ہاتھ سے صدقہ کیا بائیں کو پتہ نہیں چلا، اور جس کو خوبصورت عورت نے مائل کیا اور وہ اس کے برائی سے جس کا دل مسجد میں اٹک رہا، اب وہاں پہ الفاظ ہیں کہ اللہ کا سایہ نصیب ہوگا، آپ اہل حدیث کا ترجمہ کھول کے دیکھیں، انہوں نے بریکٹ میں لکھا ہے اللہ کے عرش کا سایہ، حالانکہ عرش کے لفظ ہی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں اللہ کا سایہ تو نہیں ہے نا، وہ مراد یہ کہ اللہ کا سایہ سے مراد ہے اللہ کے عرش کا سایہ، تعویل کی نا، اس لیے کوئی فٹ ان تبھی بیٹھے گی، اسماء و صفات میں اگر کوئی تعویل کرتا ہے تو اس کے اوپر آپ کفر اسلام کا مسئلہ نہ بنائیں، البتہ ہم یہ کہتے ہیں کہ دونوں طرف سے غلو ہوا ہے، میرا اسماء و صفات کے اوپر کئی کلپس ریکارڈڈ ہیں، جو میں نے مسئلہ 178 جو بول ٹی وی کے حوالے سے جو علماء کے اعتراضات تھے ریکارڈ، اس میں وہ مطلب وہ ایک مفتی صاحب بریلویوں کے کہنے لگے کہ جی یہ بتائیں کہ اللہ بڑا ہے یا عرش بڑا ہے، دیکھو گڈی کو نہیں کرائی، تو آپ کہتے ہیں اللہ عرش پہ ہے، تو میں نے اس کا پھر انجینئرنگ کی ہے پوری، تو اس کے بعد پھر میں نے ان کو عام بریلوی کا بھی ترجمہ دکھایا، الرحمن علی العرش استوا، رحمان اپنے عرش پر مستوی ہوا بریکٹ میں جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، میں نے کہا جو احمد بریلوی کا عقیدہ ہے وہ میرا عقیدہ ہے، تم بتاؤ تمہارا عقیدہ کہاں لکھا ہوا ہے، اب ایک بریلوی کو یہ بتایا جائے کہ میرا وہ عقیدہ جو احمد بریلوی کا ہے، تو بریلویاں نے ٹھیکے دارا تیرا عقیدہ کتنے لکھا ہے، اس تو بڑی سٹ ہو سکتی ہے کوئی علمی نہیں ہو سکتی، ہو سکتی ہے، اے ایک اور مارا نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی، اس تو وڈی سٹ کوئی نہیں، ایک اور بھی ہے نا، اے نوی سیٹ، یہ نا جو ہے نا سر یہ اسی کی شروع ہے، جیسے وہ درود ابراہیمی کا شروع والا حصہ ہے نا، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد، یہ بھی ایک پرفیکٹ درود ہے، تو یہ نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی، اس کا جو پہلا حصہ ہے نا وہ بھی کافی ہے نا، آگے خود جوڑ لیں، ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر۔ اگلا کوشچن ذرا ہٹ کے ان سے، آج کل اچھا ان سے ہٹ کے ہے، رخ بدل گیا، آج کل آٹومیٹک واشنگ مشین کا سلسلہ چل رہا ہے، فرنٹ لوڈ بھی اور ٹاپ لوڈ بھی، ہاں جی، قرآن و سنت کی روشنی میں کیا اس میں دھلنے والے کپڑے پاک تصور کیے جائیں گے یا نہیں؟ یہ بہت کریٹیکل کوشچن ہے، آج کل اکثر لوگ پوچھ بھی رہے ہوتے ہیں، ہماری مائیں بہنیں اور ہماری بوڑھیاں جس طرح کپڑے پاک کیا کرتی تھیں، میں کیٹاگوریکل اسٹیٹمنٹ دے رہا ہوں تاکہ بات سمجھ آ جائے، اس سے آج کی جو مشینیں ہیں نا یہ بہت بہتر پاک کرتی ہیں، کیونکہ وہ پانی کو اس طریقے سے یعنی نتھار نہیں سکتی تھی کپڑوں کو، یعنی وہ گندے کپڑے یا پلیت کپڑے نکالے تو وہ صاف بالٹی میں ڈالے، تو جب بالٹی میں ڈالتے ہی وہ سارا پانی گندا ہو گیا، جب تک آپ اوور فلو نہ مسلسل کرواتے رہیں، بہتا پانی نہ ہو، وہ تو صرف دریا پہ ہو سکتا ہے، یا آپ نے موٹی ٹوٹی کھولی ہوئی ہو، نیچے ٹپ ہو بڑا جس میں مسلسل پانی اوور فلو ہو رہا ہو، اس میں آپ تھوڑی دیر ڈالیں اور نکل جائے تو پاک ہو جائے گا، لیکن اتنا پانی لوگوں کے پاس کہاں ہوتا ہے، لوگ عموماً گھروں میں کیسے کرتے ہیں، پلید کپڑے پاک پانی میں ڈالے، وہ ڈالتے ہی وہ پانی پلید ہو گیا، تو اب وہ پاک کیسے ہوں گے، پانی کی تو قلت ہے، وہ تین بار ایسے کرتے ہیں، لیکن آپ حنفیوں سے پوچھیں وہ کہیں گے یہ ناپاک ہی ہیں، وہ کہتے ہیں اوور فلو کرائیں، مسلسل اوور فلو، تو اس اعتبار سے تو حنفیوں کی بھی جو گھر کی عورتیں آج تک کپڑے ناپاک ہی رکھے ہیں انہوں نے، اب ذرا آ جائیں فاشی
उनके डॉक्ट्राइन में, मेरा मामला अलग है, मैं बाद में बताता हूँ आपको। अब आप आ जाएं, ये ऑटोमेटिक जो वॉशिंग मशीन्स हैं सर, ये बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि घर में औरतों के लिए जो चंद मुश्किल काम है ना, उनमें से एक बर्तन धोना, कपड़े धोना, अच्छा तुहानू पता है, अच्छा बहुत मुश्किल है, लगे रहने दो, अच्छा बर्तन धोना, कपड़े धोना, और थोड़ा छोटा जो है वो रोटियां पकाना, क्योंकि आटा गूंदना पड़ता है, ये सब कुछ, इसलिए तंदूर वाला मामला जो है ना वो रह वही गया कि जिसके लिए वो आपके पास आई है। सही बात जी, नानो नफका तो आपकी जिम्मेदारी थी, तो तुसी खुद रोटियां पका दिया करो, ठीक हो गया। तो यानी ये मैं कोई औरतों के कूक या मर्दों के कूक पे नहीं, अभी फिलहाल बात आप रुख ना बदल दें उसका, इधर ही रहे। तो कपड़े धोना ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, ये टाइम बच्चों की तरबियत, उनकी तालीम पे औरतें लगा सकती हैं, और थकावट से बच के बाद में अपने खामुन को भी टाइम दे सकती हैं। जो पूरी पूरी दिन की थकी हुई औरत हो, ठीक है ना, वो तो मतलब वो तो कहेगी मुझे बिस्तरा मिले और मैं खराटे लूँ, ज़ाहिर है किस तरह वो टाइम दे सकती, तो वो उसमें ज़्यादा फटीक वाला ये काम है। तो मैं यानी इस वीडियो की वसादत से उन मर्दों से जो अफोर्ड कर सकते हैं, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने घरों में ऑटोमेटिक मशीनें ज़रूर लगवाएं। मेरे घर में अभी तक नहीं है, आप पता वो एक पॉलिटिक्स वाला भी चक्कर होता है ना, तो वो मतलब मेरी कोशिश है कि हो जाए, लेकिन ज़रा आपको पता कि ये हर्डल्स हैं, वो बताने की ज़रूरत नहीं है, आप बेहतर समझते हैं जी। तो जो अफोर्ड कर सकते हैं, यानी सोशली अफोर्ड भी कर सकते हैं और फाइनेंशियली भी, बात सिर्फ फाइनेंशली अफोर्ड कर सकते हैं लेकिन सोशली, सोशल बैरियर बहुत होता है, तो वो ज़रूर लगवाएं, कपड़े पाक भी करें और अपनी औरतों को फ्री करें कि वो बच्चों की तरबियत करें, उधर टाइम लगाने के। तो ये कपड़े ज़्यादा अच्छे तरीके से पाक करती हैं, उसकी वजह यह है कि ये मशीन को जब आप कनेक्ट करते हैं ना फ्रेश पानी के साथ, तो ये धोने के बाद एक बार पूरा नया फ्रेश पानी ले के, फिर खंकाल के उस पानी को निकाल के, फिर दूसरी बार पानी ले के, तीसरी बार ले के, तीन बार वो पूरे पानी को निकालती है, जो एक आम औरत के लिए फटीक बहुत मुश्किल है। और ये तो आजकल किचन में लोगों ने लगवा ली है मशीनें, एक तरफ से कपड़े डाले हैं, दूसरी तरफ से खुश्क होकर निकले हुए, ठीक है, साथ हांडियाँ भी पका रही हैं और सिर्फ डालना है उसमें। जो फ्रंट लोड है ना, उसका थोड़ा सा इशू है कि बिजली चली जाए तो मुसीबत बढ़ जाएगी, क्योंकि वो आप उसको खोल नहीं सकते जब तक अपना टाइम पूरा ना करे। टॉप लोड वाली भी पाकिस्तान में आई हुई है, ज़्यादातर वही चल रही है, उसको आप किसी भी वक्त रोक के कोई चीज़ निकालनी है निकाल सकते हैं, कोई बीच में कोई कोई चवन्नी अठन्नी या कोई पाँच पैसा चला गया, या कोई पाँच पैसा तो होते ही नहीं आजकल, वो एक कोई सिक्का चला गया तो वो उनको खड़खड़वाज आइए तो रोक सकती हैं। वो फ्रंट लोड वाली जो है ना, वो तो अपना टाइम पूरा लेती है, टॉप लोड वाली, मेरी वॉशिंग मशीन की कोई दुकान नहीं है ऑटोमेटिक, ना मैं कोई इस तरह कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ फैसिलिटी से फ़ायदा उठाएं। बाकी चीज़ों से भी तो आपने उठाया हुआ है ना, ग्राइंडर आपने यूज़ किया हुआ ना, लंगरी सोटा तो बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं, ग्राइंडर क्यों इस्तेमाल करते हैं, आसानी है आजकल तो, यानी ग्राइंडर के जरिए जल्दी यानी मसाले पीसे जाते हैं, बहुत सारी अप्लायंसेज हैं, जी जी बहुत सारी अप्लायंसेज, उनको यूज़ करें और टाइम को फ्री इसलिए ना करें कि ये औरतें जल्दी फारिग हो गए तो ड्रामे देखें बैठ के, ना ना ठीक है, ये इसलिए कि वो टाइम को अल्लाह के लिए, अपनी औलाद को की तरबियत के लिए यूटिलाइज करें, तो वो बड़े अच्छे तरीके से पाक साफ कर रही है। अब रहा ये पाक साफी वाला मसला, सर साहबा कराम के ज़माने में तो पीने वाला पानी भी मुश्किल से मिलता था, सही, उस ज़माने में आप समझेंगे कि ये जो फ़िका हनफी ने कपड़ों को पाक करने का तरीका बताया हुआ है, इस तरह साहबा ने तो कभी पाक नहीं किए, ना उनके पास इतना पानी था, बस पानी लिया, निजासत दूर की, हत्ता कि बुखारी मुस्लिम में आता है कि नबी इस्लाम एक मस्जिद में बैठे हुए थे, तो एक सहाबी मस्जिद नबी में पेशाब करना शुरू कर दिया, उन्होंने साहबा कराम उठे रोकने के लिए, आप फरमाया रुक जाओ, जब पेशाब कर चुका फारिग हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने उसको बुलाया, आप फरमाया ये मस्जिद पाक जगह है, अल्लाह के जिक्र के लिए है, नमाज पढ़ने के लिए, यहाँ पर नापाकी ना फैलाई जाए, बस इतना कह दिया, काफ़ी, यह आपका अखलाक भी था। और साहबा कराम उसको पकड़ने के लिए, अब वो पकड़ते वो आधा पेशाब अंदर आधा बाहर, वो इस्लाम से ही मुतनफ़र हो जाता, जितना काम डालना था वो उसने डाल लिया, जहाँ उसने थोड़ा सा पेशाब किया थोड़ा और कर लेता, गंदगी तो हो चुकी थी, लेकिन आपने फरमाया वो तो कर लेना, अखलाक से समझाया उसको, समझ आ गई, ज़ाहिर है कि हमारा तो बच्चा भी ये काम नहीं करेगा, उस वक्त तो लोगों को नहीं पता था ना कि भाई मस्जिद में, और मस्जिद में कालीन भी नहीं थे, कच्ची मस्जिदें थी, तो नया नया इस्लाम आया था, लोगों को नहीं पता था, वो तो उसको उसी तरीके से एक घर की दीवार ही समझ रहे थे जैसे मस्जिद की दीवार है, कि जी खुद खुश्क हो जाएगी। फिर आपने फरमाया पानी का एक ढोल लाओ, इसके ऊपर बहा दो। अब मुझे बताएं, एक बंदे ने पेशाब किया एक जगह के ऊपर, उसके ऊपर आप सिर्फ पानी का एक ढोल बहा रहे हैं, तो पाक हो गए वो?
آپ نے تو کہانی کرائی ہوئی ہے کہ وہ بہتا ہوا پانی آپ کے حساب سے تو اتنے ڈول بہہ جائیں کہ وہ وہاں سے نکلتا دوسری طرف سے باہر نکلے. صحیح. ٹھیک ہے. یہ پاسیبل نہیں ہوتا تھا. آپ گندگی دور کریں. حتیٰ کہ بدعود میں ایک حدیث ہے, کچھ عورتوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم مسجد میں جب نماز پڑھنے کے لیے آتی ہیں نا تو مدینہ شریف کے راستے میں گندگی ہوتی ہے, تو ہماری جو عبایا ہے نا وہ نیچے لگتی ہے, تو ہم کیا کیا کریں؟ آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے عبایا اوپر کرو, لیکن نہیں فرمایا عورت کے پردے کا خیال. آپ فرمایا وہ جب گندگی والی جگہ پہ تمہاری عبایا ٹچ کرتی ہے اس کے بعد کیا کوئی پاکی والی جگہ بھی آتی ہے؟ کہا یا رسول آتی ہے, اس کے ساتھ رگڑا کھاتی ہے, فرمایا پاک ہو جاتی ہے. جوتیوں کے تلوے کا بھی تیمم آٹومیٹکلی ہو جاتا ہے اگر جوتیوں میں امپریشن نہ بنے ہوئے ہوں. پہلے زمانے میں جوتیاں سیدھی ہوتی تھیں نا, بخاری مسلم میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے جوتیوں میں نماز بھی پڑھی ہے. بالکل صحیح. ٹھیک, کیونکہ قالین نہیں ہوتے تھے. آج بھی تو آپ جنازہ تو اسی طرح ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں. جڑے تھوڑے زیادہ تقوی دے حاصل ہیں جوتی لا کے نا جوتی کے اوپر ہی کھڑے ہو جاتے ہیں. ان سے ذرا پوچھیں کہ جوتی لگ تو وشکار ہی ہے, یعنی کمر تو درمیان میں ہی ہے, چاہے آپ تکیے والی سائڈ پہ سر کریں یا پاؤں والی سائڈ پہ کریں. میں اس لیے بول رہا ہوں, بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں پنجابی لفظ بہت بولتا ہے. میں اکثر پنجابی جو بول رہا ہوتا ہوں نا اس کے بغیر بھی میرے لیکچر مکمل ہوتا ہے. آپ پریشان نہ ہوا کریں جن کو پنجابی نہیں آتی, میں انہی باتوں کو اردو میں بھی ریپیٹ کر دیتا ہوں. تو اینڈ رزلٹ تو وہی ہے نا, جوتی کے اوپر آپ کھڑے ہو رہے ہیں, تو جوتی پاک تھی یا ناپاک تھی, آپ کھڑے تو جوتی کے اوپر ہیں. جوتی اتارنی ہے آپ سائڈ پہ کر کے پاؤں اس پہ زمین پہ کھڑے ہوں, تو جوتی کے نیچے اگر آپ کو یقین نہ ہو تو وہ پاک ہی ہے. پاک ہونے کا یقین ضروری نہیں. سر یہ مسئلہ یاد رکھیں. ٹھیک ہے, جوتی کا پاک ہونے کا یقین ضروری نہیں ہے, ناپاک ہونے کا یقین ہونا ضروری ہے. تو ظاہر ہے کوئی کہہ سکتا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ میری جوتی ناپاک ہے, تو وہ پاک تصور ہوگی. صحیح. یقین اس وقت ہوگا جب آپ واقعی کسی یعنی پخانے کے اوپر پاؤں رکھتے ہیں یا کسی یعنی گٹر کے پانی کے اوپر پاؤں رکھتے ہیں, تب آپ کو یقین ہوگا نا, اور وہ بھی اس وقت تک جب تک وہ لگا ہے. اس کے بعد چند قدم چلے اور وہ مٹی کے ساتھ تیمم ہوا اور وہ اتر کے سائڈ پہ ہوگی, ختم. اسی طریقے سے یہ بارش کا جتنا کیچڑ ہے پاک ہے, مٹی تو پاک ہے, مٹی سے تیمم ہوتا ہے سر. جب تک کہ آپ کو یقین نہ ہو کہ یہ جو کیچڑ ہے اس میں گٹر کا پانی ملا ہوا ہے, شک نہیں یقین, یہ بینیفٹ آپ کو دیا گیا. جب یقین ہوگا نا پھر تو کوئی بھی نہیں یقین سے کہہ سکتا. تو بڑی آسانی اس معاملے میں, تھوڑی تھوڑی بات پہ وہم نہیں کرنا چاہیے. بخاری مسلم حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام کی جب کپڑے جو ہیں وہ منی کی وجہ سے یعنی خراب ہو جاتے تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں کو دھوتی تھی اور آپ وہ گیلی چادر ہی اوڑھ کے نماز پڑھنے چلے جایا کرتے تھے. اس سے اماں عائشہ نے یہ مسئلہ سمجھایا کہ جو کپڑا ناپاک ہو اس کو دھونے کے بعد اس کے خشک ہونے کا انتظار کرنا ضروری نہیں ہے, وہ گیلا بھی پاک ہی تصور ہوگا. اب آج تو ہمیں یہ بات پتہ ہے, لیکن جب اسلام نیا نیا تھا اس وقت تو لوگوں کے دماغ میں یہ بات آتی ہوگی نا کہ یار ابھی تو گیلا گیلا ہی ہے, خشک تو ہو لے پھر پاک ہوئے گا. اور پھر بخاری مسلم میں آتا ہے کہ اگر وہ منی خشک ہوتی تو میں اسے کھرچ دیتی. اور یہ اتفاقی مسئلہ ہے کہ منی اگر کپڑوں کو لگی ہو خشک ہو جائے تو کھرچنے سے پوری ریموو کر دیں تو پاک ہے, گیلی ہو تو دھو کے اس کی چکنائی دور کرنا. خون کا بھی دھبے کو دور کرنا ضروری ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ خون کا داغ بھی دور کریں. صحیح. کیونکہ خون کا داغ جب لگ جاتا ہے نا کپڑوں کو تو وہ فوراً تو نہیں اترتا, الا یہ کہ آپ بہت کوئی کیمیکل استعمال کریں, یعنی جو آپ فیل کر رہے ہیں نا اتنا حصہ خون کا ریموو کر دیں تو وہ کپڑے پاک ہیں. تو کپڑوں کو پاک کرنے کے لیے تین دفعہ دھونا زیادہ بہتر ہے, ورنہ ایک دفعہ بھی اگر ایسا دھو لیا جائے جس میں سے گندگی ریموو ہو جائے, جس طرح آج کل ہمارے واش بیسن ہیں یا ٹوٹیاں ہیں, کوئی آپ کے کپڑے کو گندگی لگی آپ اتنا حصہ یوں کر کے دھو لیتے ہیں, اپنے پہ چھینٹے نہ پڑنے دیں, تو وہ پاک ہو جاتا ہے. وہ تو بہتا ہوا پانی ہے, وہ تو دریا کے پانی کے حکم میں ہی آئے گا. لیکن ٹب میں نہیں کریں گے, لوٹے میں نہیں کریں گے, ورنہ وہ لوٹے میں ڈالتے ہی لوٹے کا پانی بھی پلید ہو جائے گا. یہاں میں ایک مستعمل پانی کا مسئلہ بھی بتا دوں. بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ کوئی شخص جب صبح اٹھے ڈائریکٹ پانی میں ہاتھ نہ ڈالے, اسے نہیں پتا اس نے رات کہاں گزاری ہے, پہلے ہاتھوں کو دھوئے. ہاتھ دھوئے بغیر آپ ٹب میں یا لوٹے میں پانی میں انگلی نہیں ڈال سکتے, ورنہ وہ پانی مستعمل ہو جائے گا. مستعمل سے مراد استعمال شدہ. اس پانی سے آپ وضو یا غسل نہیں کر سکتے, استنجا تو کر سکتے ہیں, کیونکہ استنجے میں استنجا کوئی اس طرح کا حکمی نجاست دور کرنے والا معاملہ نہیں ہے, وہ حقیقی نجاست ہے. حقیقی نجاست مستعمل پانی سے دور ہو جاتی ہے, لیکن حکمی نجاست وضو اور غسل, جو پریکٹیکلی نجاستیں نہیں ہیں, جس کا وضو نہیں ہے تو وہ ناپاک تو نہیں ہوتا, نماز کے لیے وہ ناپاک ہے. تو یہ حکمی نجاست کو دور کرنے کے لیے مستعمل پانی نہیں ہونا چاہیے. لہٰذا آپ اگر گرم پانی میں کو انگلی ڈال کے نہ چیک کریں, پانی کو آپ
علیحدہ سے اس سے نکال کے, آج کل تو ویسے ہی شاور کی ویسے آسانی ہو گئی ہے تو وہ چیک کریں, شاور میں تو ایسا مسئلہ نہیں ہے. تو یہ میں نے ایک مسئلے میں کئی ایک مسئلے بتا دیے ہیں. پاک کرنے کے اعتبار سے تو آٹومیٹک جو مشینیں ہیں وہ اچھے طریقے سے پانی پاک کر دیتی ہیں, لیکن اس میں کم از کم تین دفعہ اس کو آپ اس سرکل سائیکل کو رپیٹ کروائیں, پانی وہ فریش لے, دوسرے کو نکالے, پھر لے, پھر وہ سینٹریفیوگل پروسیس کے تحت کرتی ہے نا, تو وہ سارے کا سارا پانی نکل جائے تو یہ پانی پاک تو سب. ویسے علماء کے آپ ذرا کلپ دیکھیں نا آٹومیٹک واشنگ مشینوں پہ, وہ کوئی سولوشن دیتے نہیں. وہ کہتے ہیں جی اگر اس میں ناپاکی رہتی ہے تو وہ ناپاک ہے, اگر پاکی رہتی ہے تو پاک ہے, تو اینڈ رزلٹ کیا نکلا دسو نا. تو یہ ہم پوری انجینئرنگ کر کے بتا رہے ہیں. باقی کوشش کریں کہ ناپاک کپڑوں کو الگ ہی دھوئیں پاک کو علیحدہ, لیکن ظاہر ہے گھر میں یہ مشکل ہو جاتا ہے. دھوبی کا بھی یہ حکم ہے کہ دھوبی کو اگر آپ ناپاک کپڑے دیتے ہیں اور اس کو پورا طریقہ نہیں آتا تو آپ جب کپڑے آئیں تو وہ ناپاک ہی تصور ہوں گے جب تک اس کو طریقہ نہیں آتا, یا تو اس کو ایجوکیٹ کریں تو بعد میں اس کو ایک بار نتھار لیں. اور اگر آپ نے پاک دیے ہیں تو آپ کے لیے پھر اب وہاں پہ اس نے ذہن ہے کہ پاک دیے ہیں تو ضروری نہیں اس نے ناپاک میں دھوئے ہوں گے, وہ پاک ہی واپس آ گئے, تو آپ وہم نہ کریں. یعنی شریعت آپ کو پازیٹیو سائڈ کے اوپر لے کے جاتی ہے جہاں پہ آپ کے لیے آسانی ہو. الدین یسرا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, دین آسانی ہے. بخاری مسلم کی حدیث ہے, نبی علیہ السلام جب بھی کسی کو کہیں پہ گورنر بنا کے بھیجتے تو فرماتے ہیں کہ دیکھنا لوگوں کو خوشخبریاں سنانا, ان کو متنفر نہ کرنا, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا, مشکلات نہ پیدا کرنا. ٹھیک ٹھیک ہے, یعنی پازیٹیو سائڈ پہ رہنا. تو لہٰذا آٹومیٹک واشنگ مشین والا جو مسئلہ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, آپ یوز کر سکتے ہیں, لیکن میں نے بتایا کہ اس میں یہ ساری چیزیں ہوں اور اس کے لیے ذرا وہ پانی ذرا زیادہ استعمال کرتی ہے. پھر جن کے پاس لمیٹڈ پانی ہے وہ تو نہیں یوز کر سکیں گے, اس کو ڈائریکٹ آپ کو پھر پانی کی ٹینکی سے جوڑ کے رکھنا ہے, وہ گرم ٹھنڈا مکس کر کے وہ پھر نکالے گی تو پھر آپ کی ٹینکی بھی یوں نیچے آ رہی ہوگی. ہاں تو یہ بھی ذرا ذہن میں رکھنا ہے, لیکن وہ صاف ستھرا کر دے گی. عورتوں کی فٹیک جو ہے نا وہ پھر بہت کم ہو جائے گی. پھر عورتیں جو اپنا اصل کام ہے, یعنی بیوی بچوں, بچوں کی تربیت کے لیے بیوی ہوتی ہے نا, یا خاوند کو ٹائم دینے کے لیے, تو وہ اپنا کام صحیح طریقے سے کر سکے گی. ٹھیک ہو گیا. چلیے اس کے ساتھ ہی ایک ضمن بات کوشچن ہی ہے کہ یہ بھی کہا جاتا ہے صبح جب اٹھتے ہو جس طرح ہاتھ دھونے کی بات ہوئی, اسی طرح ناک میں پانی ڈالو اس کو زور زور سے اس کو جھٹکے دو, یہ بھی ہے کوئی کیا؟ ناک میں پانی ڈالو, ناک میں شیطان بیٹھا ہوتا ہے. نہیں وہ سنت تو ہے نا جی. اچھا وہ وضو غسل تیمم استنجا پہ میرا مسئلہ 42 دیکھ لیں, میں نے سارے مسائل بیان کیے ہیں. ہر وقت ہر بات نہیں کرنی ہوتی ہے, کیونکہ اب میں یہ شروع ہو جاؤں گا یہ تو آلریڈی ریکارڈڈ ہے, آج ایک نئے مسئلے آ رہے ہیں تو نئی چیزوں کو لے کے جاؤں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. اگر کسی کی نماز مغرب رہ گئی ہے اور عشاء کی اذان بھی ہو چکی ہے, اب کیا اسے مغرب پڑھنی چاہیے یا عشاء کی سنتے پڑھے اور پھر عشاء کے فرائض کے بعد مغرب کی نماز ادا کرے؟ پہلی تو بعد نماز نہیں لیٹ کیوں کی ہے؟ صحیح, ایسے ہونا ہی نہیں چاہیے. بہت کوئی مجبوری ہو, جیسے بخاری مسلم میں حدیث ہے کوئی شخص بھول جائے یا سویا رہ گیا تو جیسے یاد آئے اسی وقت وہ نماز پڑھے. دنیاوی کسی کام میں آپ نماز کو ڈیلے تو نہیں کر سکتے. بہرحال اگر کس طرح ڈیلے ہو گیا تو آپ ظاہر عشاء کی سنتوں کی تو پھر کوئی ضرورت ہی نہیں ہے نا, عشاء کی اذان ہو چکی ہے تو آپ عشاء کی سنتوں کی بجائے مغرب کے تین فرض پڑھیں. صحیح, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد عشاء کے فرض امام کے ساتھ پڑھیں, کیونکہ فرض زیادہ ضروری ہے نا. اکاؤنٹیبلٹی تو فرائض کی ہے نا, جو 17 ہیں, 2 فجر کے, 4 ظہر, 4 عصر, 3 مغرب, 4 عشاء. تو اور نمازوں کی ترتیب بھی قائم رکھیں, یہ افضل ہے. ترتیب بہت ضروری ہے, افضل ہے. صحیح, یعنی اگر اویلیبلٹی ہو, اب میں مسجد میں گیا ہوں عشاء کے لیے اور مغرب میری رہتی ہے اور میں چاہ رہا ہوں پہلے مغرب پڑھوں پھر عشاء, آگے عشاء کی جماعت قائم ہے, اب میں یہ تو نہیں کروں گا میں باہر نکل کے مغرب پڑھنی شروع کر دوں. عشاء کے والے کے پیچھے مغرب بھی نیت نہیں کر سکتا, کیونکہ عشاء کی 4 ہیں, مغرب کے 3 ہیں. مغرب والے کے پیچھے تو عشاء ہو سکتی نیت, کیونکہ وہ 3 پڑھ کے امام سلام پھیر دے تو چوتھی آپ مکمل کر لیں, تو متنفل کے پیچھے متفرض کی نماز بھی ہو جاتی ہے. بخاری مسلم میں موجود ہے, معاذ ابن جبل کہتے ہیں میں نبی علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھتا تھا عشاء کی, پھر اپنی قوم کو بھی جا کے عشاء کی نماز پڑھایا کرتا تھا, حالانکہ وہ فرض پڑھا رہے ہوتے تھے, خود پڑھ آئے ہوتے تھے, تو وہ نفل کی امامت کر کے, کیونکہ قرآن ان کو زیادہ آتا تھا. یہ انفیوں کا مسئلہ باطل ہے کہ متنفل کے پیچھے متفرض نہیں ہوتی. باقی سارے ائمہ متفق ہیں کہ امام چاہے نفل پڑھ رہا ہے چاہے فرض, آپ اس کے پیچھے کوئی دوسری نماز کیا دوسری رکھتیں بھی نیت کر سکتے ہیں. یعنی اگر آپ امام پڑھ رہا ہے تراویح کی نماز, آپ عشاء کے فرض پیچھے نیت کر سکتے ہیں, آپ لیٹ ہو گئے ہیں, یا مغرب رہ گئی تھی اور امام نے 2 تراویح پڑھا رہے ہیں, آپ اس کے پیچھے مغرب نیت کر لیں, وہ 2 پڑھ کے سلام پھیرے, آپ سلام نہ پھیریں, ایک رکعت اور ملائیں, آپ کی مغرب ہو جائے گی, آپ کو جماعت کا ثواب بھی مل جائے گا. اور عرب کے لوگ ایسے کرتے ہیں, ان کو پتہ ہے یہ بات کا, یہ کہانی ہے ساری ادھر ٹریول کر رہی ہیں.
عرب میں تو چونکہ اس طرح کا مسئلہ نہیں، وہ ڈائریکٹ دین سے یعنی واقفیت رکھتے ہیں، تو یہ جو مغرب والا مسئلہ ہے نا جی، وہ مغرب کی نماز پہلے پڑھے، اور اگر عشاء کی جماعت کھڑی ہو گئی ہے تو عشاء کی نماز پڑھ لیں، عشاء کا سلام پھیرتے ہی آپ مغرب کے تین فرض پڑھیں، اس کے بعد عشاء کی سنتیں پڑھ لیں۔ ترتیب ضروری اس صورت میں جب آپ کے اختیار میں ترتیب ہو۔ اب آپ یہ تو نہیں ہے کہ اب آپ مسلمانوں کی جمعیت سے الگ ہو رہے ہیں، ایسا تو نہ کریں، ٹھیک ہوگا۔ تو یہ مسئلہ ہے اجتہادی۔ اگر یہ شخص مسجد میں آیا، عصر کی نماز ہو رہی تھی اور اس کی زور کی رہتی ہے، تو اس کے پاس دو راستے ہیں، یا عصر والے کے پیچھے زور نیت کر لے اور بعد میں عصر اپنی پڑھ لے ترتیب کو قائم کرنے کے لیے، یا مسلمانوں کی جمعیت کا حصہ بننے کے لیے اس کے ساتھ عصر پڑھ لے اور زور بعد میں پڑھ لے، ٹھیک۔ یہ مسئلہ اجتہادی ہے، یہ کوئی یعنی پیٹ مسئلہ نہیں ہے، اس میں دونوں طرف اقوال پائے جاتے ہیں۔ اور جب کوئی چیز اجتہاد، یہ اکثر لوگ کہتے ہیں نا یہ مسئلہ نبی علیہ السلام کیوں نہیں بتا کے گئے، نبی علیہ السلام جان بوجھ کے ایسے مسئلے چھوڑ کے گئے ہیں، اگر آپ بتا کے جاتے تو امت کے لیے مصیبت کھڑی ہو جاتی۔ اکثر مسائل اجتہاد پہ چھوڑ دی ہیں تاکہ اس کے اوپر گرفت نہ ہو، اور اس کی اصل وہ حدیث ہے بخاری مسلم دونوں میں، غزوہ عذاب کے موقع پر بنو قریظہ نے بد عہدی کی تھی، تو جب جنگ ختم ہوئی تو حضرت جبرائیل آئے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو اپنی زرہ اتار دی ہے اور ہم فرشتوں نے تو ابھی تک زرہ پہنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ تو اللہ کا حکم ہے کہ بنو قریظہ سے بد عہدی کا بدلہ لینا ہے، تو اپنے صحابہ کو حکم دیں کہ پہنچے وہاں پہ۔ نبی علیہ السلام نے صحابہ کو اکٹھا کر کے کہا کہ عصر کی نماز بنو قریظہ میں پڑھنی سب نے جا کے، ٹھیک۔ اب راستے میں مغرب کا وقت ہو گیا، عصر قضا ہو گئی، کچھ لوگوں نے قضا ہونے سے بچانے کے لیے راستے میں عصر پڑھ لی، اور کچھ نے مغرب کے وقت میں جا کے عصر پڑھی، اور انہوں نے ظاہری الفاظ پہ عمل کیا۔ بعد میں نبی علیہ السلام کو شکایت ہوئی کہ دو پارٹیاں بن گئی ہیں، ایک نے آپ کی گفتگو کی تھیم کو فالو کیا ہے، یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اصل مقصد تھا جلدی وہاں پہنچنا ہے، تو انہوں نے کہا نماز قضا کرنے کا تو حضور نے نہیں کہا تھا، نماز ہم راستے میں پڑھ لیں۔ دوسروں نے کہا نہیں، ہم نے الفاظ پہ عمل کرنا ہے، ہم اثر وہیں پڑھیں گے، اور ان کی قضا ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں کو کچھ نہیں کہا، حالانکہ تھیم کو انہوں نے ہی فالو کیا تھا جنہوں نے نماز قضا ہونے سے بچا لی تھی، کیونکہ اصل مقصد تھا جلدی پہنچنا۔ دوسروں نے بھی پہنچ کے کیا کیا، وہاں پہ بھی نماز ہی پڑھی نا جا کے، اینڈ رزلٹ تو یہ ہے کہ وہ اکٹھے ہی اویلیبل ہوئے نا، لیکن نبی علیہ السلام نے دونوں کو کچھ نہ کہہ کے، یہ اجتہاد کی بنیاد ہے حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں، کہ اجتہاد میں 180 ڈگری ڈیسیژن ہو کے بھی تھیم کو فالو کیا یا الفاظ کو، اللہ تعالیٰ دونوں کو قبول کرتا ہے، ٹھیک۔ آج کی ڈیٹ میں بھی آپ خود اپنا ڈیسیژن کریں گے کہ میرے لیے بہتر کون سی چیز ہے، اجتہاد اسلام کی خوبصورتی ہے۔ المصنف ابن ابی شیبہ میں 22,990 نمبر اثر ہے صحیح سند کے ساتھ حضرت عمر کا، یہ اثر سنن دارمی کے اندر بھی موجود ہے کہ قاضی شرعہ جو کوفہ کے چیف جسٹس تھے، ان کو حضرت عمر نے اپنے زمانے میں خط لکھا کہ جب بھی تجھے کوئی مسئلہ آئے سب سے پہلے کتاب اللہ میں تلاش کر، کتاب اللہ میں نہ پائے تو پھر سنت میں، سنت میں نہ پائے تو پھر اجماع امت کو دیکھو، اور اجماع امت میں بھی نہ پاؤ تو پھر اجتہاد کرو، اور اگر اجتہاد نہ کرو تو تمہارے حق میں بہتر ہے، یعنی زبردستی کسی مسئلے میں ٹانگ نہ اڑاؤ، ٹھیک۔ جس طرح یہاں پہ وہ فقہ حنفی مسئلہ لکھا ہے کہ 12 بندے ہیں، 12 ہی ننگے ہیں، امامت کون کرے گا؟ جب تو جناب 12 ننگے ہون گے نا تو پھر دیکھ لیں گے، اسی تو کپڑے ارینج کرانگے انہوں سے پہلے، ان کے لیے کپڑے ارینج کریں گے۔ تو فرضی مسائل بنا کے لوگوں کو، اور پھر لوگوں سے یہ کہنا جی قرآن دی اس میں کہاں لکھا ہوا ہے، اللہ کا شکر ہے قرآن دی اس میں نہیں لکھا ہوا، بزرگوں نے لکھا ہوا ہے، کیوں؟ یعنی آپ فرضی مسئلہ، اس طرح کے تو 50 مسئلے میں آپ کو بنا دیتا ہوں، اور میں کہتا ہوں بتاؤ امام حنیفہ نے کہاں لکھے ہوئے ہیں۔ ایک مسئلہ تو میں نے لانچ کیا ہے نا، کینگرو والا، نا کینگرو، اور اگر نہیں پوچھے کینگرو والا مسئلہ نہیں، جدو کو تنگ کرے ان کو کینگرو، پتہ لگ جائے گا کیا مسئلہ پوچھا انہیں، بھینس کی گل ہی نہیں تھوڑے کرن گے، بھینس بھی میں نے ثابت کر دی، مرغی بھی، گھوڑا بھی، انڈا بھی، اب یہ بھینس شروع کریں ان کو، بھینس کو بعد میں دیکھیں گے، کینگرو دا دسو، ٹھیک ہے، کینگرو دا اج کل ایک بزرگ نے دسیا، اج کل انہوں کی تقلید اسی کر رہے ہیں، تفنن، تقلید کسی کی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایک ہی شخص ہے جس کو آپ، جس کو فالو کریں گے اور ایبسلوٹ فالو کریں گے وداؤٹ اینی کنڈیشن، ما ضل صاحبکم وما غوا، اللہم صلی، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ مغرب کی اذانیں شروع ہوا چاہتی ہیں، باقی نمازیں، بلکہ اذان مغرب کے وقفے کے بعد، نمازیں تو ہم جمع کریں گے ٹائم مینجمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین۔ اذان مغرب کے وقفے کے بعد علمی و تحقیقی مجلس نمبر 51 میں ہم انشاءاللہ تعالی
بقیہ کے کوسچنز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں آج 24 فروری 2019 کو سنڈے کے دن. جی نیکسٹ کوسچن علی بھائی, کیا آسمان پر ستارے نظر آ جائیں تو مغرب کا وقت ختم ہو جاتا ہے؟ یہ بھی بہت بڑی کہانی ہے جو کروائی گئی ہے جی. تُسی کہندے ہو گے ہر چیز ہی کہانی ہے, تو سر چیک کر لو کہانی نہیں ہے تو. جو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں ان سے پوچھیں کہاں لکھا ہوا ہے. حدیث شریف میں صرف اتنی بات آئی تھی, سنن ابی داؤد میں یہ صحیح حدیث ہے کہ میری امت فلاح اور بھلائی پر قائم رہے گی جب تک کہ کثرت سے جو ستارے نکلنے سے پہلے پہلے وہ نماز مغرب ادا کر لے گی. یعنی یہ افضلیت اور غیر افضلیت کا چکر تھا. جس طرح کہ بخاری مسلم میں حدیث ہے نبی علیہ السلام نے سورج جب غروب ہو رہا ہو نا اس وقت نماز پڑھنے سے منع فرمایا, لیکن بخاری مسلم میں آتا ہے کہ جس نے سورج غروب ہونے سے پہلے ایک رکعت اثر کی پا لی اس نے اثر کی نماز پا لی. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ اسی دوران ہی باقی تین رکعتیں پڑھ رہا ہوگا نا. بالکل ایک وہ اس وقت پڑھ رہا ہوگا, تو وہ ایز اے لاسٹ ریزلٹ اجازت ہے, کیٹاگوریکل ڈیسیژن نہیں ہے. یہاں پہ بھی یہ افضلیت ہے کہ آپ ستارے نظر آنے سے پہلے مغرب کی نماز پڑھ لیں, اور ستارے نظر آنے سے پہلے یعنی کثرت کے ساتھ جو ستارے نظر آ رہے ہیں. تھوڑے بہت ستارے تو اگر آپ کو پتا نا بادل آ جائے نا مغرب میں تو مغرب سے پہلے ہی ستارے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ بھی ہوتا ہے جب بادل آئے ہوئے ہوں. اچھا اب چونکہ یہ افضلیت کا مسئلہ ہے لہٰذا آپ نماز بہتر یہ ہے کہ ستارے کثرت سے نظر آنے سے پہلے پہلے پڑھ دیں. لیکن فقہ حنفی کی بھی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جب تک عشاء والی شفق غائب نہیں ہوتی, وہ والی مغرب والی عشاء کا وقت داخل نہیں ہوتا, تو آپ مغرب کی نماز پڑھ سکتے ہیں. جو ہمارے سب کانٹیننٹ میں تقریباً 1.5 سے 2.25 گھنٹے تک مغرب کا ٹائم رہتا ہے سال میں, ویری کرتا رہتا ہے. اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں, جتنا مغرب کا ٹائم ہوتا ہے نا اتنا ہی اس دن فجر کا ٹائم بھی ہوتا ہے. یعنی فجر کا وقت داخل ہونے سے لے کے طلوع آفتاب تک جتنے ٹائم ڈیوریشن بنتی ہے نا اس دن مغرب کی ٹائم ڈیوریشن اتنی بنتی ہے. یعنی وہ جو صبح کا ٹویلائٹ ہے اور یہ شام والا, یہ دونوں اللہ تعالیٰ نے ایکویلنٹ بنائے ہوئے ہیں. اس کے لیے آپ کو پتا ہے ٹائم کی جنتریاں اویلیبل ہیں. اب تو آپ کے پاس سافٹ ویئر آ گئے ہوئے ہیں پرو مسلم. ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پہ دنیا کے ہزاروں سٹیز سینکڑوں ملکوں کا آپ کوئی بھی چیز ڈالیں تو آپ کو ٹائم پانچوں نمازوں کا شافی ٹائم حنفی ٹائم دونوں نظر آ جائیں گے. شافی حنفی میں فرق صرف اثر کا ہی ہے, باقی سارے ٹائم سیم ہی ہوتے ہیں. تو تھوڑی عرض بھی کر دیں ڈرتے ڈرتے. سر جب خانہ کعبہ میں چار مسلے تھے اللہ بخشے, 1517 سے لے کر 1917 تک ان 400 سال تک خانہ کعبہ میں انہوں نے چار اماموں کے نام پہ, جن میں اماموں کا قصور نہیں, حنفی شافعی مالکی حنبلی, چار مسلے ڈالے, چاروں نمازیں پڑھتے تھے. ہم کہتے ہیں یار نمازیں پڑھتے تھے تو اب چار امام ایک جگہ نماز پڑھا رہے ہوں, ٹھیک ہے جی, تو کیسے پتہ چلے گا کہ میرے امام نے اللہ اکبر کہا یا دوسرے نے جب کٹھے ہی پڑھ رہے ہوں؟ تجربہ کر کے دیکھ لو. تو وہ اس کی نا آپ کو نا گولی کرائیں گے نہیں, جو نماز انہوں نے ٹائم نہ آپس میں نا مینج کیے ہوئے تھے. اگرچہ اس زمانے میں گھڑیاں نہیں سیں, انہیں انہوں نے پوچھو کتنا مینج کیتے سر, کہہ جی اے ڈرو 3:10 تھے پڑے, گھڑیاں تو آئی نہیں سن. پھر بھی فار دا سیک آف آرگومنٹ مان لیا. مغرب کا کیا کریں گے سر؟ مغرب میں تو ستارے نکلنے سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے, اور وہی آپ کے پاس 15-20 منٹ ہیں. تو سر مغرب کے ٹائم یہ کٹھے ہی پڑھتے تھے, لوگوں کی نمازیں خراب ہوتی تھیں. آپ کو تاریخی کتابوں میں ملے گا کہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ میرے امام نے اللہ اکبر کہا یا دوسرے نے, اتنا تماشا انہوں نے بنایا ہوا تھا. تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ چکے گئے نے, نہ صرف مسلے چکے گئے نے, پہلے تو مسلے چکے گئے سر, انہوں نے آپ ہی چکے گئے نے. ہاں ظاہر ہے جب سے ہم نے کہہ دیا, عرض کر دیا ہے کہ نہ میں وہابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. سر ان کو کہ اپنی پبلک کو بتائیں کہ یہ کچھ کرتے رہے ہمارے بزرگ, اور اس سے بڑھ کے یہ کرتے رہے. وہ کہتے رہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی فقہ حنفی پہ عمل کریں گے. نہ پرانی ہیں گلاں نے, وہ صحیح مسلم ہیں, وہ کتاب و سنت پہ عمل کریں گے, فقہ حنفی پہ نہیں عمل کریں گے. ٹھیک ہے, فقہ حنفی پہ تو آپ کی اولاد نہیں عمل کرنے کے لیے تیار, انجینئر صاحب کی ویڈیوز دیکھ کے. ٹھیک بات ہے, تو اگے اس نہیں چلنا ہے, تو نہیں زندہ رہنا, تھی تو فوت ہونا ہے. لیکن ایک فرق جے کہ آپ جب فوت ہوں گے نا, یہ جو آپ کی اولاد ہے نا, یہ آپ کے لیے دعائے مغفرت کرے گی انشاءاللہ. اس لیے کہ ان کی تربیت یہ ہوئی ہوئی ہے کہ باپ جیسا بھی تھا کلمہ گو تھا. لیکن سر آپ کا دادا دوسرے مسلک پہ مرا ہوتا نا, آپ نے اپنے باپ دادا کے لیے دعا نہیں کرنی تھی. بالکل یہ آپ کی تربیت ہوئی ہوئی ہے. آپ نے یہی کہنا تھا مر گیا مردود, نہ فاتحہ نہ درود. بالکل ظاہر ہے کوئی کرتا ہے مرے ہوئے کے لیے. بالکل
یہاں تو کہتے ہیں جناب آپ نے جنازہ پڑھ لیا کسی کا دوسرے مسلک والے کا تو آپ کا نکاح اپنی بیوی سے ٹوٹ گیا، کڈی لمبی کہانی ہے، اور بیوی بیچاری کار بیٹھی روٹیاں بنا رہی ہے تو واسطے وہ تو بیچارے تک ایک سور ہے کہ وہ نکاح ٹوٹ گیا۔ آپ نے دیکھا نہیں انڈیا میں ایک ویڈیو وائرل ہوئی کہ ایک دیوبندی کا جنازہ وہ بریلویوں کی مسجد میں باقاعدہ رش لگا ہوا ہے، جناب لوگ آ رہے ہیں، بوڑھے بوڑھے لوگ بھی، ظاہر ہے جی مصیبت پہ یہ سارے، نکاح ٹوٹ گیا، نکاح دوبارہ کرائے تو مفت کرائے تھے، پیسے لیے تھے، ظاہر ہے پیسے لیے ہوں گے مفت کے، میرے کو پوچھ لو تسی مفت کوئی کام کرتا ہے؟ وہ کہتے ہیں جناب کوئی مر جائے تاں ساڈی روڈی کھل جاتی ہے، کوئی پیدا ہو جائے تاں روزی کھل جاتی ہے۔ دیکھیں نا پیدا ہو جائے، سر آپ کا بھی قصور ہے نا، آپ بچے کے کان میں جان بھی نہیں دے سکتے، اس کے لیے بھی مولوی بلاتے ہیں، اور آپ نے اپنے بچے کی یہ تربیت کی ہے کہ آپ کے مرنے کے بعد وہ آپ کا جنازہ بھی نہیں پڑھا سکتا۔ بالکل ٹھیک ہے نا، الحمدللہ ہماری ویڈیو سننے والے لوگ وہ جب ان کے یعنی ماں باپ میں سے فوت ہوتے ہیں نا تو اکثر لوگ پھر جنازہ خود پڑھاتے ہیں، کیونکہ اگر وہ سنت کے مطابق جنازہ پڑھانے کے لیے کسی مولوی کو بلائیں گے تو وہ تو مصیبت کھڑی کر دیں گے، باپ کے بیٹے کے ساتھ تو نہیں پنگا لے سکتے نا۔ تو اب کئی حنفی فوت ہوئے ہیں، بیٹوں نے کتاب و سنت کے مطابق جنازہ پڑھایا اور کسی کی جرت نہیں ہوئی بات کریں، ہم نے خود دیکھا ہے۔ اسی کیس اگر میں جا کے پڑھا دیتا تو انہوں نے کہنا تھا نہیں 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 جناب، تو ہم لوگوں کو یہ کہتے ہیں ہم تو نہیں پڑھاتے، آپ خود پڑھائیں، ایک بیٹے کا حق ہے، بیٹا جتنے درد سے اپنے باپ مرے ہوئے باپ کے لیے دعا کرے گا مولوی تو نہیں کرے گا، مولوی تو صاحب لگا رہا ہوئے گا یہ منو 5000 کا نوٹ دے گا یا 1000 کا، تو ادھر تو ایک نکاح منڈا باہروں بھی آیا ہے پتہ نہیں ڈالر دینا ہے یا پاؤنڈ دینا ہے، اور آپ دیکھیں کس طرح جنازہ اتار کے پرے پھینکتے ہیں یہ، اس کے بعد 10 منٹ کی دعا کرواتے ہیں، جنازہ 2 سے 2.5 منٹ کا ہوتا ہے، سوائے اہل حدیث کے جنازہ آپ لوگوں کا دیکھ لیں، فوراً اتار کے پرے مارتے ہیں، حالانکہ جنازے میں تو دعائیں ہیں کتنی، صحیح مسلم میں اتنی ڈیٹیل دعائیں آئی ہیں، ٹھیک ہے، اہل حدیث کے علاوہ میں نے تو نہیں دیکھا کوئی جنازہ صحیح جنازے کے طریقے سے پڑھ رہا ہو اور جس میں واقعی دعا ہو رہی ہو، مغرو لا دیتے، سورہ فاتحہ ہی نہیں پڑھتے سر، کہتے جائز ہے لیکن بہتر ہے کہ ثنا پڑھی جائے، سر جائز نہیں ہے، صحیح بخاری میں ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھنا جنازے کی نماز میں سنت ہے، صحیح جائز نہیں ہے سنت ہے، جائز بھی پتا انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا جائز ہے اگر ثنا کی نیت سے پڑھیں، فاتحہ کی نیت سے پڑھیں گے تو ناجائز ہے۔ اچھا ہاں، وہ کہتے ہیں جیسے سبحانک اللہ ثنا ہے نا تو سورہ فاتحہ بھی اللہ کی ثنا ہے، ثنا کی نیت سے فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ ان کے بزرگوں نے بتایا ہوا ہے کہ آپ نے جنازے میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی، تو آپ نے فاتحہ پڑھتے وقت نیت کرنی ہے کہ میں ثنا پڑھ رہا ہوں۔ کتنی مشکلات، کتنی خدمات ہیں، دیکھیں بزرگوں نے اتنا مشکل مسئلہ آپ کو پتہ چلنا تھا کہیں سے، اور مشکل کر دیا، ہاں اور مشکل کر دیا، اور اس کے بعد ہم نے وہ بتا بھی دیا جی بالکل کہ یہ مسائل ہیں ان کے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے ایک جنازے پہ 4 تکبیرات پڑھی اور ایک پہ 5 پڑھی، 5 تکبیرات بھی سنت ہیں، 4 بھی سنت ہیں، سنی جو ہیں ہمیشہ 4 پڑھتے ہیں، شیعہ ہمیشہ 5 پڑھتے ہیں، کیونکہ دونوں کا علیحدہ علیحدہ ٹھیک ہے انہوں نے قائم رکھا ہوا ہے، صحیح ٹھیک ہے، تو ہونا یہ چاہیے کہ 5 کے اوپر ایمفسائز کریں، ٹھیک ٹھیک ہے، تاکہ کامن ٹرمز کے اوپر آئیں نا، ٹھیک، اور شیعہ بھی کبھی جرت کر کے 4 کرا لیا کریں، آگ 4 یار نہ صحیح اور 4 کوئی لے لو تسی، نہیں مننا تھے، ٹھیک ہو گیا۔ جزاکم اللہ۔ نیکسٹ کوشچن علی بھائی، نماز فجر میں امام صاحب اکیلے امامت کروا رہے تھے، دوسری رکعت میں مقتدی بھی آ گیا، اب وہ کہاں کھڑا ہوگا، امام کے بالکل ساتھ کھڑا ہوگا یا کہ اس کے پیچھے کھڑا ہوگا؟ بہت کریٹیکل سوال ہے، صحیح بخاری مسلم کے اندر موجود ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں میں ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس میں نے رات گزاری، آپ تہجد کے وقت اٹھ کے جب نوافل پڑھنے لگے تو میں نے بھی وضو کر کے حضور کے ساتھ بائیں طرف کھڑا ہو گیا، تو آپ علیہ السلام نے نماز کی حالت میں ہی مجھے یوں کان سے پکڑ کے اپنے دائیں جانب کھڑا کیا، ٹھیک ہے۔ اس حدیث سے یہ بات پتہ چلی کہ جب دو بندے جماعت کرا رہے ہوں گے تو امام کی دائیں طرف مقتدی کھڑا ہوگا، جو حنفیوں کے آئے نا کہ ایک قدم پیچھے کھڑا ہوگا، یہ سر کسی حدیث میں نہیں لکھا ہوا، ساتھ کھڑا ہوگا۔ امام اور مقتدی کا فرق یہ ہے کہ امام کے رائٹ سائڈ پہ مقتدی ہوتا ہے، جو لیفٹ سائڈ پہ کھڑا ہوگا وہ امام ہی تصور کیا جائے گا، چاہے اس کے ساتھ بھی کھڑا ہے، باقی لیڈرشپ تو وہ کر ہی رہا ہے نا۔ ویسے بھی اگر ایک گاڑی میں 2 سواریاں ہوں تو دوسری سواری ڈرائیور کے ساتھ ہی بیٹھتی ہے، بالکل، الا یہ کہ اس کو کوئی پروٹوکول کا ایشو ہو تو وہ ڈائگنلی دوسری طرف بیٹھے گی، ادر وائز دو دوست جا رہے ہوں تو ساتھ ہی بیٹھیں گے نا، پیچھے تو نہیں بیٹھیں گے۔ بخاری میں حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص یعنی جماعت کروا رہا ہے اس کے ساتھ اس کا بھائی شامل ہوا ہے
तो उसके दाईं तरफ खड़ा हो, और अगर एक और कोई आगे शख्स शामिल हो जाता है तो फिर ये आपके साथ प्रैक्टिकली वाकया हुआ कि आप एक शख्स को साथ खड़ा करके नमाज पढ़ रहे थे, इतने में एक और सहाबी कहते हैं मैं शामिल हुआ, तो नबी अलैहिस्सलाम ने हम दोनों को पीछे की तरफ धकेल दिया, हम पीछे जाके खड़े हो गए। सही, ये नबी अलैहिस्सलाम ने प्रैक्टिकल करके बताया कि जब तीन हो जाएंगे ना फिर दो पीछे खड़े होंगे एक आगे, और जब दो होंगे तो साइड बाई साइड, और मुक्तदी राइट के ऊपर। फिर बुखारी मुस्लिम में ये भी आता है कि अगर औरत है तो उसकी पीछे होगी सफ बिल्कुल एंड पे, और अगर कोई बच्चा है तो उसकी मर्दों से पीछे वाली सफ होगी, औरतों की तीसरे वाली सफ होगी। और इसमें यह भी है कि नबी अलैहिस्सलाम की सही बुखारी में हदीस है कि जो ज़्यादा कुरान जानते हैं ना वो मेरे करीब खड़े हुआ करें। ठीक है, हत्ता कि सुन्नत साई में एक हदीस है, आपको मिशकात में मिल जाएगी, कि एक सहाबी एक ताबी कहते हैं मैं नमाज पढ़ रहा था तो एक शख्स पीछे से आया, उसने मुझे पकड़ के पीछे कर दिया और ख़ुद मेरी जगह पर खड़ा हो गया। नमाज पढ़ने के बाद उसने कहा कि तूने बुरा नहीं मनाना, वो सहाबी थे जो जिन्होंने किया। उनका ये नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में तो ऐसा नहीं होता था कि बच्चे पहली सफ़ों में आगे खड़े हों, नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक ज़माने के अंदर तो मतलब जो ज़्यादा अहले इल्म थे उनको इमाम के करीब खड़े होने का कहा जाता था। ये तो तुम्हारे हुक्मरानों ने बेड़ा गर्क किया है। हुक्मरान उस वक्त कौन थे? आले उमैया, जेड़ा हक पन्नोंगे वही लाल ही निकलना है। ये तो तुम्हारे हुक्मरानों ने किया है कि उनकी ये बदमाशी है कि वो लोग आगे पहली सफ़ों में आगे खड़े हो जाते हैं। इससे ये भी पता चला कि उस वक्त के हुक्मरानों को वो जाहिल भी समझते थे साहबा इकराम, लेकिन मजबूरन थे। ठीक है, तो हुक्मरानों ने कब्जे किए हुए थे। तो ये आज भी आप देख लें, जिस गांव का चौधरी लेट हो जाए पहली सब में, एक बल्कि बकायदा एक रुमाल रख के खड़ा किया होता है जगह कि वो ना लेट आके भी पहली सब में शामिल होगा। और ये सब दीनदार लोग भी करते हैं। हम एक अहले हदीस की मस्जिद में, मैं अब इशारतन बात ही करूँगा, अहले हदीस की उस मस्जिद में हम नमाज पढ़ रहे थे कि जो मस्जिद अहले हदीस की उस तंजीम के अंडर थी कि जिसका काम ही सिर्फ चंदे जमा करना है। सही, वो आपको पता चल जाएगा। तो वो चंदा पार्टी ने क्या किया कि वहाँ पे हज़ारों लोग पढ़ते थे, वो किरात बड़ी अच्छी करते थे इमाम साहब। तो हम लोग जो है ना तरावी के लिए वहाँ पहुँचे तो हमने एक बड़ी ऑकवर्ड चीज़ देखी कि यार पहली सफ़ जो है ना पूरी खाली है, और उन्होंने मसल्ला जो है ना वो मेहराब से निकाल के पहली सफ़ में इमाम का डाला हुआ है। अच्छा, तो हमने कहा जनाब मसला ये कि इतनी पब्लिक आती है, ये तो आप पूरी सफ़ ज़ाया करें, और सफ़ में भी 150-200 बंदा आता था, ये सब क्यों जाया की हुई आज? आज इमाम को क्या तकलीफ होगी कि आप उसको पीछे की सीट के पहली साफ में ले आए हैं और बाकी सारे पीछे खड़े हैं? हमें तो पता ही नहीं था कहानी क्या है अंदर। अच्छा, खैर हम वो बैठ गए पहली साफ में, यानी पहली साफ से मुराद जो इमाम के पीछे वाली साफ थी, यानी वो दूसरी साफ, और पहली साफ में इमाम का मसल्ला उन्होंने डाल दिया। जनाब जब जैसे ही जमात का वक्त आया ना, करीब 7 बजे गालबन इशा थी, 7 हुई तो नमाज ही नहीं शुरू कर रहे, 7:05 हो गए नमाज ही नहीं शुरू कर रहे, सारे देख रहे हैं क्या मसला हो गया। थोड़ी देर बाद ना हमने देखा कि वो जो मेहराब के अंदर उन्होंने एक खुफिया दरवाज़ा रखा हुआ था, उसमें से ना कुछ लोग एंटर हुए, और वो लोग कौन थे? वहाँ के बड़े बड़े अशराफिया, कलफ वाले सूट पहने हुए, जो शायद सिर्फ ईद की नमाज ही पढ़ते हैं। उनको उन्होंने वहाँ ना उनका उस दिन डिनर अरेंज किया था, उन्होंने कहा चलो जाने आज आज शाह पाड़ी जाइए सीधी, जो बड़े बड़े जो जिनसे फंड वो लेते थे, वो आए वो सीधे आके ना इमाम वाली जो साफ थी ना, जरा इमाम का मसल्ला है, इमाम के मसल्ले के दाएं बाएं खड़ा होना शुरू हो गए। वो हमने कहा पीछे जाओ जालमो, ये तो पहली साफ तो नहीं इमाम है। फिर इमाम साहब आए चुप करके मसल्ला चुके, फिर मराम में चले गए। वो ये उन्होंने किया था, वो पहली साफ उनके लिए रिजर्व करवाई हुई थी। ये लानते खटते हैं, इनकी इबादत भी जो है ना वो पैसा है। ठीक है, फिर इनको समझाया जाए तो कहते हैं नहीं अली भाई बदगुमानी करते हैं। हम अल्लाह की वजह से बदगुमानी नहीं करते, हमें यकीन कामिल है कि आप दुनिया के लिए कर रहे हैं। बदगुमानी तो वो होती है जिसमें दो राय हो, हमें तो यकीन है, हम बदगुमानी नहीं करते, अल्लाह माफी दे ना, बदगुमानी नहीं यकीन है, बदगुमानी मन है वाकई, हमें तो यकीन है कि आप ये कर रहे हैं, हमें नजर आ रही है आपकी एक्टिविटीज, आपके जहर पे फतवा लगाएंगे ना। सही बुखारी में किताबु शादा चैप्टर में हजरत उमर का कौल मौजूद है, जब तक नबी इस्लाम हमें मौजूद थे अगर हमसे कोई गलत बयानी करता था या सही बयान करता था और हमें मामला एम्बिग्वस होता था, अल्लाह वही के जरिए नबी को बताता था, तो हम वही की बुनियाद पे किसी का फैसला कर देते थे। अब नबी इस्लाम दुनिया से चले गए हैं, अगर कोई शख्स अब कोई अमल करेगा हम उसकी नीयत पे फैसला नहीं करेंगे, उसके करतूतों पे फैसला करेंगे। बिल्कुल सही सर, कानून क्या नीयत के ऊपर चलता है? जाहिर के ऊपर, जाहिर के ऊपर चलता है। हत्ता के बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया तुम में से बाज लोग चरब जुबान होते हैं और वो अपनी चरब जुबानी से फैसला अपने हक में करवा लेते हैं मुझसे, क्योंकि हुजूर ने शफायत पे फैसला करना है। देखो अगर तुम्हें पता है कि तुम गलत बयानी कर रहे हो तो तुम अपने घर आग का टुकड़ा लेके जा रहे हो,
نبی علیہ السلام بھی کسی کے حق میں ڈیسیژن کر دیں اور وہ ڈیسیژن غلط ہو، قانوناً وہ صحیح ہے اور اوریجنلی وہ بندہ ناحق تھا، تو حضور فرما رہے ہیں کہ میرا فیصلہ بھی تمہیں نفع نہیں دے گا، اگرچہ میں نے تمہارے حق میں فیصلہ کیا لیکن دوزخ کی آگ ساتھ لے کے جا رہے ہو. یہ حدیث بخاری مسلم دونوں میں، اس میں الفاظ ہیں، میں بھی ایک انسان ہوں اور چرب زبانی تم میں سے کوئی کرتا ہے. اب یہ اللہ بات ہے کہ آپ کے بزرگ دلوں کا حال جان لیتے تھے. نبی علیہ السلام کو بھی اسی وقت پتہ چلتا تھا جب، دیکھ لیں غزوہ تبوک پہ جو کعب بن مالک پیچھے تین صحابہ رہ گئے تھے، بخاری مسلم میں ان کی توبہ کا واقعہ آتا ہے، قرآن میں بھی آیا ہے سورہ توبہ کے اینڈ پہ، غزوہ تبوک پہ وہ کہتے ہیں ہم سوچتے رہے کہ ہم بہانے کریں گے، حضور آئیں گے، منافقین بہانے کر رہے تھے، حضور واپس آئے کچہری لگائی، تو وہ صحابی کہتے ہیں کہ میں نے بھی ارادہ کیا، میں کہہ دوں میری بیوی بیمار تھی یا کوئی مسئلہ تھا، پھر میں نے کہا کہ اگر میں نے حضور سے جھوٹ بولا تو میں نبی علیہ السلام کو تو دھوکہ دے لوں گا لیکن بعد میں اللہ تو وہی کے ذریعے حضور کو بتا دے گا. ان کا یہ عقیدہ نہیں تھا کہ حضور کو پتہ چل جائے گا. بالکل صحیح، ٹھیک ہے. یہ تو کہتے ہیں بزرگ دل کا حال جان لیتے ہیں، نہ پرانیاں گلاں. اے بیٹھے ہیں نا انجینئر، ان سے ذرا پوچھیں، یہ سول انجینئر ہیں، ان سے ذرا پوچھیں کہ مشین ڈیزائن کا فارمولا اگر میں لکھ کے کسی بزرگ کو دوں وہ پڑھ بھی سکتا ہے اگر اس نے انجینئرنگ نہیں کی ہوئی؟ نہیں پڑھ سکتا. پہلے یہ کہتے ہوتے تھے پڑھ سکتا ہے جب یہ میری طرح تھے، جب میں ان کی طرح تھا. یہ میرا بڑا لاڈلا ہے وکاس. اچھا اچھا. ہاں جی، یونیورسٹی میں، یعنی مجھ سے جونیئر تھے، یعنی ان کا 99 سیشن آپ کا سیول کا، میرا 95 تھا، تو فرسٹ ایئر میں فولنگ سے بچنے کے لیے میرے پاس ہی رہتے تھے. اچھا. اس وقت ہم بھی سبز پگڑی باندھتے تھے اور یہ بھی سبز پگڑی باندھتے تھے، ماشاء اللہ، ٹھیک ہے. اور یہ تو آپ نہیں باندھتے لیکن ہم آج تک سبز پگڑی باندھ رہے ہیں، لیکن عقیدہ اپنا جو ہے نا وہ سفید اور سیاہ پگڑی والا کر لیا، یعنی نبی علیہ السلام والا، سبز کو ہم جائز سمجھتے ہیں. تو سر یہ پڑھ سکتا ہے کوئی؟ تو اگر ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ ان کو سکھاتا ہے، تو میرا صرف ایک سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تو سول انجینئرنگ اور مکینیکل انجینئرنگ آتی ہے نا، ٹھیک ہے نا، وہ تو آپ کو یہ سارے فارمولے سکھا سکتا ہے نا، ٹھیک ہے جی، تو سکھائے کہ یہ سمپلی سپورٹڈ بیم کے لیے کیا فارمولا لگے گا، کینٹیلیور بیم کے لیے کیا لگے گا، اللہ کو تو آتا ہے نا، سکھائے. سر یہ دیکھ کے وہ فارمولا سمجھانا تو دور کی بات، پڑھ بھی نہیں سکتے جس میں لیٹن کے رومن کے الفاظ لکھے ہوئے ہیں. سر یہ سب کہانی ہے، اس طرح نہیں ہوتا ہوتا، یہ پہلے بھی جھوٹ بولتے رہے اور ہم نے تو جھوٹ پریکٹیکلی پکڑے ہیں ان کے. یہ نباز ہوتے ہیں، آپ کو بچہ بچارا منہ لٹکایا ہوا گیا، یا سپلی آئی ہوگی یا اس کی شادی نہیں ہو رہی ہوگی، تو کوئی ایک تکا لگائیں گے لگ جائے گا. اور چیک کیا ہم نے، شادی شدہ کو لے کے گئے کہ دعا کرے شادی ہو جائے، وہ کہتے ہیں نہیں ستارے گردش نے یہ ویاہ نہیں ہلے ہونا. پھر انہوں دسا کہ پائی تو بچے بھی آئے نا تیرے ستارے گردش نے، چیک کر لیں آپ. سر کہانیاں کراتے ہیں، یہ کہانیوں کے اوپر چل رہے ہیں، اس لیے کہ سر اب کہانیاں پکڑی جاتی ہیں. ٹھیک ہوگا جی، اس سوال کا جواب ہو گیا یا بیچ میں ہی رہ گئے؟ ہو گیا علی بھائی، ہو گیا. آگے چلے جی. اس میں ایک ضمنی کوشچن بنتا ہے، جی کریں، کہ کیا اگر امام کے دونوں طرف کوئی مقتدی کھڑے ہو گئے اگر، تو امام آگے بھی جا سکتا ہے؟ ہاں امام آگے بھی جا سکتا ہے جبکہ امام نے آگے جگہ چھوڑی ہو. ٹھیک ہے. ویسے جب میں اس طرح امامت کروا رہا ہوں نا، میں کوشش کرتا ہوں ایک صف کی جگہ آگے چھوڑوں، کہ اگر مقتدی کو مسئلہ نہیں پتا تو امام ہی آگے چلا جائے. اگر زیادہ جاہل مقتدی ہوئے ہیں تو تسی آگے جان لگے، وہ پکڑ بھی لے گا کہ حضرت کدھر چلے ہو، دوڑ چلے، یہ بھی چانس ہوتے ہو. ٹھیک. اگر اس کو یہ مسئلہ پتا ہے. اچھا اس میں آگے جانے کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ دایاں قدم پہلے بڑھائیں، ایک رکھیں، پھر دوسرا بایاں قدم رکھیں اور دائیں کو اس کے ساتھ ملا لیں، تو آپ اگلی صف تک پہنچ جائیں گے. ٹھیک. وہ بعض آپ کو پتا ہے امام کیا کرتے ہیں، وہ ایسے ایسے رینگتے ہوئے جاتے ہیں آگے، وہ کہتے ہیں جی وہ اگر پاؤں اٹھ گیا نا تو نماز ٹوٹ جائے گی. تو سر رینگتے ہوئے پاؤں تو اٹھ گیا، اور آپ نے جو کہانی کرائی تھی کہ سجا انگوٹھا ہل گیا تو نماز ٹوٹ گئی، تو سجا انگوٹھا تو تھوڑا ہل گیا، دائیں والا انگوٹھا پاؤں کا تو ہل گیا نا. بالکل صحیح. اور نبی علیہ السلام کیا کر رہے ہیں، اس کو یوں پکڑ کے یوں کھڑا کیا جی. تو رینگتا ہوا گیا ہے حضرت ابن عباس؟ نہیں تو انہوں نے صبح ہی پہنچنا سی. ٹھیک ہے. اور اتنا یعنی مشکل ہے، پوری کرویچر سیمی سرکل کور کرنا پڑا سی انہوں نے، پہنچ نہیں سکتے. سیدھا آگے پیچھے تو بندہ ہو سکتا ہے، رنگنے کے لیے ایک اینگل کے اوپر ایسے رنگنا تو بڑا مشکل ہے. یہ ایمی کہانی ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا لیبی، جزاک اللہ. نیکسٹ کوشچن ہے، کیا امام کے سلام پھیرنے کے بعد باقی رہ جانے والے رکعتوں کے لیے مقتدی کو اللہ اکبر کہنا اور رفع یدین کہنا ضروری ہے؟ رفع یدین کریں گے اگر وہ آڈ رکعت ہے، اگر ایون ہے تو پھر نہیں کریں گے. اللہ اکبر تو اجماع ہے اس کے اوپر، سب کے نزدیک ہے کہ جب اگر آپ کی رکعت رہ گئی ہے اور امام کے سلام پھیرنے کے بعد، اور سر امام کو سلام دونوں پھیر لینے دیا کریں، لوگ بڑی جلدی میں امام کی نماز مکمل ہونے دیں، بعض کا تو اس نے سجدہ صاحب بھی کرنا ہوتا ہے، آپ انتظار کریں دونوں وہ سلام پھیر لیں، اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہوں،
اب اگر تو وہ آپ کی اور رکعت بن رہی ہے جس کے لیے آپ کھڑے ہوئے ہیں تو پھر آپ رفع الیدین کریں گے، اگر ایون ہے تو نہیں کریں گے. مثلا عشاء کی چار رکھتے ہیں، تین آپ نے امام کے ساتھ پڑھ لی، تو اب آپ کی چوتھی رہتی ہے نا، تو وہ ایون رکعت ہے. تو آپ جب امام کے سلام پھیرنے کے بعد ڈائریکٹ اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ ہی باندھیں گے، رفع الیدین نہیں کریں گے. اور اگر آپ کی دو رکھتے امام کے ساتھ ہیں اور دو رہتی ہیں، تو اب آپ جب تیسری کے لیے کھڑے ہوں گے سلام پھیرنے کے بعد، تو آپ رفع الیدین سے نماز شروع کریں گے. ٹھیک ہے، بعض کے نزدیک ڈفرینٹ بھی ہے، وہ کہتے ہیں وہ آپ کو آڈ جو ہے نا وہ آپ کی دوسرے اعتبار سے بنے گی، امام کے اعتبار سے اجتہادی مسئلے کے طور پہ اس کو میں لیکن اس کے ساتھ ایگری نہیں کرتا. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اگر آپ امام کے ساتھ دوسری رکعت میں ملے ہیں نا، تو آپ کی تو پہلی ہے امام کی دوسری، جب امام کی تیسری ہوگی تو امام تو تیسری میں رفع الیدین کرتا ہے نا، تو کہتے ہیں وہ آپ کی دوسری ہے، امام کر بھی رہا ہے آپ نے نہیں پیچھے کرنا. صحیح. اور جب آپ کی تیسری ہے تو کرنا. یہ کہانی ہے سر، یہ کہیں نہیں لکھا ہوا، یہ انہوں نے اجتہاد کیا اور یہ غلط اجتہاد ہے، اس لیے کہ نبی علیہ السلام نے امام کو فالو کرنے کا حکم دیا جبکہ خود وہ سنت کے مطابق چل رہا ہو. صحیح. تو آپ مسلمانوں کی جمعیت سے الگ نہ ہو. اس کی وجہ یہ ہے، اس میں پھکی دے دو، بڑی زبردست پھکی ہے. مجھے بتائیں پہلی رکعت میں بیٹھتے ہیں آپ تشہد؟ نہیں. تو جب امام کی دوسری رکعت میں آپ شامل ہوئے، امام تو بیٹھ گئے تشہد، تو آپ کھڑے کیوں نہیں ہوئے؟ نا کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ امام کو فالو کیا. تو سر اب وہ دوسری رکعت کے بعد جب رفع الیدین کر رہا ہے نا، تو آپ ہی رفع الیدین کر لیں امام کے ساتھ. آدھا تو پہلے فالو کیا ہوا آپ نے، پھکی دے دی نا. پھکی کے بغیر کام نہیں چلتا. بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، لے لیا کریں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہوگا. جزاکم اللہ. سر نیکسٹ کوسچن علی بھائی، سر بنی اسرائیل کی آیت نمبر 33 انہ کان منصورا سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملوکیت کو ثابت کیا ہے، اور تفسیر ابن کثیر میں اس حوالے سے ابن عباس کا قول صحیح سند سے ثابت ہے. وضاحت فرما دیں. وضاحت فرماؤں گا لیکن کوڑی باتیں ہوں گی، اس لیے ذرا صبر سے سننا ہے. آپ نے یہ سوال تقریباً کوئی 5-6 مہینے پہلے کسی نے بائی لیٹر مجھے بھیجا تھا، میں اس کو سکپ کر رہا تھا بار بار. تو آج کی مجلس سے پہلے مجھے خیال آیا کہ یار یہ سوال بھی اس کو ایڈریس کر ہی دیں، کیونکہ پھر لوگ گلہ شکوہ کرتے ہیں. ہم میرے بھائی یہ سارا چیپٹر کلوز کر چکے ہیں، یہ ریسرچ پیپر لکھ کے، واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، جو آپ لوگوں کو درس کے بعد سب کو فری ایک ایک کاپی بھی سارے ریسرچ پیپر کی ملے گی. اس میں 200 روایتیں جمع کی ہیں اور سارا ٹروتھ ریویل کیا ہے. سر یہ پرانی باتیں ہو گئی ہیں، آپ کے جو جھوٹے دفاع ہیں نا، آپ جتنی بھی نٹی گریٹیز نکالیں گے پھر مجھے موقع ملتا ہے، پھر میں کوئی 4 باتیں اور کر دیتا ہوں، پھر آپ کو بری لگتی ہیں. تو اس میں بھی مجھ سے سن لیں گے. سب سے پہلے تو آپ کے علماء نے بےمانی کرتے ہوئے تفسیر ابن کثیر میں تحریف کی ہے اس مسئلے میں. اچھا جی، تحریف یہ کی کہ انہوں نے آدھا کال نقل کیا، جو باقی کال تھا وہ نقل ہی نہیں کیا. ایک ہی سند ہے، ایک ہی حدیث ہے، میں ابھی اس کی صحت پہ نہیں بحث کر رہا. یہ روایت جو ہے المعجم الکبیر طبرانی میں بھی موجود ہے، یہ روایت مجموع زوائد میں بھی امام حسمی نے لی ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ اس میں کئی راوی ایسے ہیں جن کو میں نہیں جانتا، یعنی انہوں نے اس کی تصحیح نہیں کی ہے. لیکن جو ناسبی ہیں یا ناسبی نما ہیں وہ لوگ کہتے ہیں یہ روایت حسن درجے کی ہے. میں کہتا ہوں جی میں انہی کی بات مان لیتا ہوں کہ حسن درجے کی روایت ہے، یا وہ کہتے ہیں ابن کثیر بھی اس کو حسن تو نہیں کہتے لیکن رزلٹ اس سے نکال رہے ہیں تو وہ بھی اسے صحیح سمجھتے ہیں. میں کہتا ہوں جی میں مان لیتا ہوں. لیکن میرا پہلا سوال یہ ہے کہ تفسیر ابن کثیر جب آپ لوگوں نے چھاپی ہے، آپ نے تحریف کیوں کی ہے؟ شیخ زبیر الازہی صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کی تحکیم کے ساتھ انہوں نے چھاپی مکتبہ اسلامیہ نے، اور آدھی حدیث لکھ کے باقی غائب کر دی. یہ بھی مانیے کیوں کر رہے ہیں آپ؟ اس لیے کر رہے ہیں کہ باقی حدیث آپ کو سپورٹ نہیں کرتی تھی. یہ حدیث اس طرح ہے کہ سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اپنے ساتھیوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے ان کو کہا کہ آج میں تمہیں ایک ایسی بات کرتا ہوں جو راز کی بات ہے، لیکن اتنے بھی راز کی نہیں ہے کہ اس کو میں بیان نہ کر سکوں. یہ انہوں نے کہا کہ خاص لوگوں تک چلو میں بات کر دوں. تو انہوں نے پھر یہ حدیث بیان کی کہ جو قرآن پاک میں آیت ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جو 10 کمانڈمنٹس آئی ہیں نا جی سورہ بنی اسرائیل کے اندر، اس میں سے ایک کمانڈ یہ بھی ہے، ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، کسی بھی جان کو ناحق قتل نہ کرو جس کی حرمت اللہ نے رکھی ہے، سوائے یہ کہ آپ قصاص کے طور پہ قتل کر رہے ہوں، قتل کے بدلے قتل.
وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا, تو جسے مظلوماً قتل کیا گیا, فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا, تو ہم نے اس کے ولی کو یہ حق دیا ہے کہ وہ اس کا بدلہ لے سکتا ہے. فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ, تو وہ قتل کے معاملے میں اسراف نہ کرے, یعنی حد سے نہ بڑھے کہ انہوں نے مارا ایک مارا ہم ان کے دس ماریں گے, یہ کام نہ کرے. اِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا, اس کی مدد کی جائے گی, یعنی حکومت وقت کا کام ہے کہ وہ اس کی ولی کی مدد کرے اس حوالے سے کہ وہ بدلہ لے سکے, خود نہ قانون کو ہاتھ میں لے. ظاہر ہے کہ جوڈیشری کا نظام ہے اس میں, مطلب آپ نے تو نہیں کہ میرے باپ کا قاتل ہے تو میں ٹھا گولی مار دوں, نہیں, آپ عدالت میں لے کے جائیں گے, پروف کریں گے, پروف نہ ہو سکے تو قیامت والے دن آپ کو اجر مل جائے گا اور اس کو سزا مل جائے گی, کیونکہ ہم تو آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں. اس آیت کے تحت وہ ابن عباس نے کہا کہ جی میں تمہیں ایک راز کی بات بتاتا ہوں, لیکن وہ اتنی بھی راز کی نہیں ہے. تو پھر انہوں نے بیان کیا کہ اسی آیت کے تحت میں نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا تھا جب حضرت عثمان شہید ہوئے کہ یہ جو حضرت معاویہ نے یہ ان کے ولی ہونے کا دعویٰ کیا ہے تو آپ جو ہے نا اس معاملے میں پیچھے ہٹ جائیں, لوگ آپ کو خلیفہ بنا دیں گے لیکن آپ کے لیے خلافت مشکل ہو جائے گی, اور معاویہ جو ہے نا وہ مجھے لگتا ہے کہ حکمران بن جائے گا, کیونکہ وہ ولی کو حق دیا گیا تو اس کی مدد کی جائے گی, اور یعنی وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی مدد ہو جائے گی. اچھا یہ ان کا اجتہاد ہے, یہ کوئی قرآن و حدیث نہیں ہے. اچھا جی, تو انہوں نے اتنی روایت نقل کی, آگے تو اور کچھ الفاظ ہیں وہ میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. پہلی تو میں اس کی انجینئرنگ کرتا ہوں کہ حضرت ابن عباس سے ہم اختلاف کر سکتے ہیں. امام مالک قبر رسول کی طرف اشارہ کر کے کہتے تھے اس صاحب قبر کے علاوہ دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کی ہر بات مقبول ہو اور کوئی بات مردود نہ ہو سوائے شخص کے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو ابن عباس سے ہم اگر آج زندہ ہوتے تو ان سے ریکویسٹ کرتے کہ سر یہ بتائیے کہ حضرت عثمان غنی کا ولی حضرت معاویہ کیسے بن گئے, وہ تو ان کے کزن تھے, ان کا ولی تو ان کا بیٹا عبان زندہ تھا, وہ ہے, وہ ولی بنے گا. دوسرا اگر کوئی ولی بھی ہوگا کیا وہ قانون کو ہاتھ میں لے گا یا حکمران وقت کے پاس اپنا مقدمہ لے کے جائے گا, اور سپوز حکمران وقت اس کی بات کو ایکسیپٹ بھی نہ کرے تو کیا وہ پارٹی بنا کے جتھا بنا کے حکمران وقت سے ٹکرائے گا, تو وہ کیا تصور ہوگا, ریٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج کرنے والا, ٹھیک ہے نا. باقی جنگ جمل صفی نہروان کے اوپر میں نے حدیث بیان کی, نبی علیہ السلام نے تو پہلے ہی فرما دیا تھا کہ یہ کیا کیا کام ڈلیں گے بعد میں, بالے انہوں نے بےمانی ہے کہ یہاں تک لکھا. اس کے بعد پتہ کیا ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ معاویہ تمہارے اس کے بعد حکمران بن جائیں گے, اور جب وہ حکمران بن جائیں گے پھر یہ جو قریشی تم پر حکمران مسلط ہوں گے, یعنی وہ آل امیہ کے لونڈے جن کے بارے میں مسند ابی یعلا میں صحیح سند کے ساتھ ہے کہ میں نے آل مروان کے بندروں کو اپنے ممبر پہ دیکھا ہے, اور صحیح مسلم میں ہے کہ میری امت کا یہ قبیلہ میری امت کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا. تو صحابہ نے کہا ہم کیا کریں, فرمایا کاش میری امت اس وقت ان سے الگ رہے. وہ ساری حدیثیں میں نے اس میں ڈالی ہیں, اس پہ میں ایک گھنٹہ اس کا جواب دے سکتا ہوں, لیکن ٹو کٹ دا اسٹوری شارٹ, تو حضرت ابن عباس کہتے ہیں یہ قریشی تم پر حکمران بنیں گے اور یہ پھر تمہیں کیسر و کسرا کے طریقے پہ چلائیں گے. اچھا ہاں, یہ بھی الفاظ آگے موجود ہیں, یہ کھا دیے انہوں نے, نکال ہی دیے اس میں سے. اس کے آگے سے بھی سخت الفاظ ہیں کہ یہ کیسر و کسرا کے طریقے پہ چلائیں گے, پھر تم میں اس وقت کامیاب وہ ہوگا جو معروف پہ چلے, یعنی ان سے الگ رہے, اور لیکن تم ان سے الگ نہیں رہ سکو گے, تم بھی اسی سسٹم کا حصہ بنو گے, پھر تم بھی اسی طرح تباہ و برباد کر دیے جاؤ گے جس طرح اگلی قومیں برباد کر دی گئی. یہ الفاظ انہوں نے بیچ میں سے نکال دیے ہیں, حتیٰ کہ یہاں پہ جہلم سے ایک السنہ رسالہ نکلتا ہے, اس میں بھی انہوں نے حضرت معاویہ کا جھوٹا دفاع کرنے کے لیے حدیث نقل کی, آدھی لکھ کے نا تو آگے ڈیش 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 ڈال دیا, کیونکہ اگلا حصہ ان کے خلاف تھا, وہ تو ان کی برائی بیان کر رہے تھے. کہانی پکڑی گئی, سر کہانی پکڑنے والی ایک شے اللہ نے دنیا سے چھوڑی ہوئی ہے, کون جو کہتا ہے نہ میں وہابی نہ میں بابی میں ہوں مسلم علمی کتابی, نا پرانی گلاں پرانے فرقے پرانے بزرگ, یہ سارے ان پرانے رہ گئے ہیں, یہ جعلی کام کرتے ہیں, اس میں ساتھ یہ لکھا ہوا ہے. اسی طرح کی باتوں سے بعض اوقات شیعہ ڈیسیو ہو کے عبداللہ ابن عباس کے بھی خلاف ہو جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں دیکھیں اہل بیت میں سے تھا اور وہ اس طرح کی باتیں کرتا تھا, یہ بدگمانی ہے. عبداللہ ابن عباس کی زندگی میں کئی واقعات ایسے بخاری مسلم میں رپورٹڈ ہے کہ وہ پوری زندگی آل امیہ کے مخالف رہے. سب سے بڑی مخالفت جو آپ لوگ سن نہیں سکتے, ہم جب یہ جنگ جمل صفین نہروان کے اوپر حدیثیں بیان کرتے ہیں نا آپ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, آپ سے مراد جو اب تھوڑے سے بچ گئے ہیں, وہ تو ختم ہو گئے, سارے علمی کتاب بھی ہو چکے ہیں.
اور ابن عباس وہ حدیثیں سنوایا کرتے تھے، یہ کہتے ہیں چھپاؤ، وہ کہتے تھے سنو. حضرت علی بن عبداللہ بن عباس، جو عبداللہ بن عباس کے بیٹے تھے، عبداللہ بن عباس نے اپنے بیٹے کا نام علی رکھا ہوا تھا. صحیح بخاری میں حدیث ہے 4812. وہ ایک تابعی کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس نے اپنے بیٹے علی بن عبداللہ کو میرے ساتھ بھیجا اور ہم دونوں سے کہا کہ جاؤ ابو سعید خدری کے پاس اور ان سے ان کی حدیث سنو، جس حدیث کو بیان کرنے پہ سعودی حکومت پابندی لگا دے گی اور پاکستان کے اہل حدیث علماء آپ پہ رافضی ہونے کا فتویٰ لگائیں گے. یہ بریکٹس میں صحیح. وہ کہتے ہیں ہم گئے تو حضرت ابو سعید خدری اپنے باغ میں کام کر رہے تھے، ہمیں جب دیکھا تو وہ کام چھوڑ کے آگے، ہم نے کہا حضرت ہم آپ سے وہ حدیث سننے آئے ہیں اور ہمیں عبداللہ ابن عباس نے بھیجا. کون سی حدیث؟ ان کا جو آپ حدیث بیان کرتے ہیں، اس کا مطلب ابو سعید خدری نے بھی وہ حدیث پڑھی ہوئی سی. ان کو یہ نہیں کہا کہ وہ فلاں حدیث، ان کا وہ جو آپ بیان کرتے ہیں وہ ہی جڑی گلا نہیں کرنی چاہیے. ہاں ٹھیک ہے، جو آج کل جینی صاحب کرتے ہیں. تو ان کا ہاں سنو، غزوہ خندق کا موقع تھا، باقی اصحاب ایک ایک پتھر اٹھا کے لا رہے تھے اور عمار ابن یاسر نے دو پتھر اٹھائے ہوئے تھے. 60 سال کی عمر تھی اس وقت عمار ابن یاسر کی. اے تو اڈے والے وٹے نہیں سر، اٹا نہیں، بڑے پتھر. اور باقی یعنی ان کا دین میں جذبہ یہ تھا کہ دو پتھر اٹھائے ہوئے. تو نبی علیہ السلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے ان کے سر اور داڑھی سے مٹی کو صاف کیا. سبحان، کہا وائے عمار، آؤ سمیہ کے بیٹے، تو دین کے اتنی قربانیاں کر رہے نا، تجھے ایک باغی جماعت قتل کرے گی، تو ان کو اللہ اور جنت کی طرف بلا رہا ہوگا اور وہ جماعت تجھے دوزخ کی طرف بلا رہی ہوگی. تو حضرت عمار بن یاسر کہتے ہیں اے اللہ میں فتنوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں. لیکن یہ تو ڈیسٹنی میں طے تھا کہ ان کی شہادت ہونی ہے. تو سر جنگ صفین میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے خلاف لڑتے ہوئے عمار بن یاسر شہید ہوئے ہیں، اور اس کے بعد اسٹیبلش ہو گیا اہل سنت اہل تشیع دونوں کے ہاں کہ دوزخ کی طرف بلانے والی باغی جماعت، پولیٹیکل ٹرم میں، اسلام سے باغی نہیں پولیٹیکلی باغی، حضرت معاویہ کی جماعت، حضرت علی کی جماعت، اللہ کی جماعت، جنت کی جماعت. تو نبی علیہ السلام کی حدیث بخاری مسلم دونوں میں، میرے کربلا والے ریسرچ پیپر پڑھ لیں. تو جو ابن عباس اس طرح کی حدیثیں اپنے بچوں کو سناتا ہو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو گمراہ کرتا ہو، نعوذ باللہ، یہ تو کہتے ہیں بچوں کے ذہن میں ایسی سی باتیں ڈال رہے ہیں، بچے انہوں گمراہ کر دیں. یہ عبداللہ بن عباس تھے، ٹھیک ہے. اور انجینئرنگ کروں، سنن نسائی میں جو تلبیہ والا چیپٹر ہے، حج پہ جاتے ہیں عبداللہ ابن عباس اور کہتے ہیں کیا وجہ ہے کہ میں عرفات میں تلبیہ کی آواز نہیں سن رہا، اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک، لوگ اونچی آواز میں نہیں پڑھ رہا. تو لوگ کہتے ہیں کہ لوگ حضرت معاویہ کے ڈر کی وجہ سے نہیں پڑھ رہے. تو کہتے ہیں اللہ کی لعنت ہو ان پر، انہوں نے بغض علی میں نبی کی سنت کو چھوڑ دیا. اور سنن کبری البیہقی میں الفاظ ہیں، معاویہ کی ناک خاک آلود ہو، ان پر اللہ کی لعنت ہو جنہوں نے رسول اللہ کی سنت کو بغض علی میں چھوڑ دیا. انہوں نے تو بنایا ہوا جعلی محاورہ بغض معاویہ. او بغض معاویہ شاہی کوئی نہیں. صحیح مسلم 240، علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. بغض علی اور حب علی تھا. فضائل صحابہ میں نمبل کی کتاب میں حدیث ہے صحیح سند کے ساتھ، مولا علی کہتے ہیں ظاہر نبی الاسلام کے بتانے پہ موقوف ہے کہ میری وجہ سے دو فرقے گمراہ ہوں گے اور دو فرقے دوزخ میں جائیں گے، ایک میری محبت میں غلوف کر کے اور ایک میری دشمنی میں غلوف کر کے. تو یہ دشمنی میں کون غلوف کیے بیٹھے ہوئے ہیں آج تک؟ محبت میں غلوف کرنے والے تو ہمیں پتہ ہے، جو ان کے لیے الوہیت کلیم کرتا ہے، نصیریہ ہیں، ان کو جو ہے خدا بنا دیتے ہیں. یہ دشمنی والے کون لوگ ہیں؟ ظاہر اہل سنت کے یہاں ناس بھی گھسے ہوئے، رافضی اور ناس بھی دونوں. تو یہ عبداللہ بن عباس سر، وہ عبداللہ بن عباس تھے جنہوں نے اتنے سخت لفظ استعمال کیے، ٹھیک ہے، اور اتنی یعنی وہ اہل بیت سے محبت کرنے والے تھے اور خود بھی اہل بیت میں سے تھے، اہل عباس ہیں. اس کے علاوہ بھی کئی حدیثیں یہاں پہ موجود ہیں، وہ پھر بہت ہی کڑوا ٹاپک شروع ہو جائے گا، تو میں بار بار وہ بات کرنا نہیں چاہتا. میں نے اس مسئلے میں بتا دیا کہ اس میں بھی انہوں نے دو نمبری کی ہے، آدھی حدیث لکھی ہے. اگر یہ پوری حدیث مانتے ہیں تو اس میں جو حضرت معاویہ کی ملوکیت کے فضائل و برکات انہوں نے بیان کیے ہیں عبداللہ بن عباس نے، اسی حدیث کے اندر وہ بھی لوگوں کو بتائیں. اور وہ جو انہوں نے بیان کیے ہیں بالکل صحیح ہیں، کیونکہ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے. عقبہ بن عامر کہتے ہیں میں نے آخری دفعہ نبی علیہ السلام کو منبر پہ دیکھا ہے جب آپ اپنی وفات سے ایک مہینہ پہلے غزوہ احد کے شہداء پہ جنازہ پڑھنے کے لیے ان کے جناز قبرستان آئے، اور وہاں آپ نے صحابہ کرام کی عبرت کے لیے جنازے میں ممبر لگا کے وہاں پہ تقریر کی اور فرمایا دیکھو کہ میں آگے تمہارا پیشوا ہوں،
اللہ کی قسم میں اس ممبر پہ یہاں پہ کھڑے کھڑے اپنے حوض کوثر کو دیکھ رہا ہوں، اللہ نے آپ کو دکھا دیا، آپ نے فرمایا کہ دیکھنا مجھے یہ خطرہ نہیں تم میرے بعد شرک کرنے لگو، لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ تم دنیا کے مال میں پھنس جاؤ گے، ایک دوسرے کو قتل کرو گے اور پھر اسی طرح تباہ و برباد ہو جاؤ گے جس طرح اگلے لوگ تباہ و برباد ہو گے۔ تو صحابہ کرام کو نبی الاسلام نے یہ یعنی قبرستان میں خطبہ دیا کہ دیکھنا یہ کام نہ کرنا، تو ہو گیا نا، وہ آپ کو پتہ تھا کہ ہونا ہے۔ اس حدیث کی ذرا شرح بیان کریں نا یہ کہ کن لوگوں کو کہا جا رہا تھا اور کیا ہو رہا تھا کہ نہ کرنا۔ یہ حدیث بھی ہم نے کربلا والے ریسرچ پیپر میں ڈال کے اس کی پوری ایکسپلینیشن بیان کی ہے کہ نبی الاسلام کو یہ بتایا گیا تھا۔ پھر غدیر خون پہ آپ فرما رہے ہیں صحیح مسلم میں 6225 سے 6228 تک، میں بھی ایک انسان ہوں، میں نے مر جانا ہے اپنی وفات سے 2.5-3 مہینے پہلے، اپنے بعد دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے، اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے، تم اس کتاب کو پکڑو، اپنا تعلق اس کے ساتھ مضبوط کرو، اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، جو اسے پکڑے گا ہدایت پہ ہوگا، جو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا، اور دوسری چیز میرے اہل بیت ہیں، میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں اپنے اہل بیت کے معاملے میں، 3 دفعہ فرمایا، لیکن امت نہیں ڈری، نہ قرآن کو پکڑا اور نہ اہل بیت کو چھوڑا، یعنی چھوڑا دونوں دوسرے معنوں میں، سب کو قتل کر دیا، ٹھیک ہے جی، سوائے چند ایک لوگ بچے۔ تو ایک تلخ ٹاپک ہے، میری 10 محرم کے دن 1440 ہجری میں ایک نشست ریکارڈ ہوئی ہے علمی و تحقیق مجلس نمبر 28 کربلا اور محرم پہ 4 گھنٹے کی، سر وہ آپ ضرور دیکھیں، ہر وقت ہر بات کو ریپیٹ نہیں کیا جا سکتا، تو یہ تو میرا ایک ایسا ٹاپک ہے کہ جس کے اوپر میں فلبدی گھنٹوں بول سکتا ہوں۔ 101 لیکچر بھی ہے آپ کو، ہاں 101 لیکچر ہے، خلافت و ملوکیت، صحیح مسئلہ خروج اور فکر حسین، حق پرستی کی علامت ہے، اور ایک اور ہے خلافت راشدہ کے 30 سال نہج البلاغہ کی روشنی میں، جس میں میں نے شیعہ کے سامنے رکھا ہے کہ تمہاری پبلک کو بھی تمہارے علماء نے کتنا دھوکہ دیا ہے، جو میں نے 5 خطبات نہج البلاغہ سے مولا علی علیہ السلام کے خلفۂ ثلاثہ کی شان میں بیان کیے ہیں۔ اس کا نمبر کیا؟ اس کا ہے 162A۔ ٹھیک ہو گیا جی، جزاکم اللہ خیر۔ علی بھائی نیکسٹ کوشچن ہے، صحیح مسلم کی حدیث نمبر 93 میں تقدیر کے اچھے اور برے ہونے سے کیا مراد لیا جائے، آخر اس حوالے سے کس شے پر ایمان لانا ضروری ہے، وضاحت فرما دیں۔ دیکھیں اس پہ وہی ایمان لانا ضروری ہے جو عوام الناس میں ہے، کہ ہم تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن ظاہر ہے جب عوام سے آپ ڈیٹیل پوچھیں گے تو ان بچاروں کو پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا، وہ یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں اگر میں نماز نہیں پڑھتا تو یہ میری تقدیر میں لکھا ہوا ہے، نا ایسا نہیں ہے۔ تقدیر کا اچھا اور برا ہونا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو گیون سرکمسٹانسز دیے ہیں، جو شاکلہ دیا ہے، اس کو آپ چینج نہیں کر سکتے۔ مثلا میں اپنی عمر نہیں بڑھا سکتا، وہ اللہ کی مرضی ہے، میں نے اپنے ماں باپ اپنی مرضی سے چوز نہیں کیے، میں نے اپنا قد بت اپنی مرضی سے چوز نہیں کیا، البتہ جن چیزوں کا اللہ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے نا، ان چیزوں کا اختیار بھی مجھے دے دیا ہے۔ مثلا مجھے حکم دیا کہ داڑھی بڑھاؤ، اب میں داڑھی کاٹ بھی سکتا ہوں اور بڑھا بھی سکتا ہوں، کاٹوں گا تو خود میں منہ کالا کروں گا اپنا، اور رکھوں گا تو سنت پہ عمل کروں گا، ٹھیک ہو گیا، یہ مجھے اختیار دیا۔ حکم دیا نماز پڑھو تو مجھے اختیار بھی دیا، حکم دیا کہ جھوٹ نہیں بولنا، اختیار بھی دیا۔ کسی کو یہ حکم دیا کہ تیری آنکھیں بلی ہونی چاہیے، نہیں، تیری عمر جو ہے وہ 63 سال ہونی چاہیے، جس طرح ڈاکٹر تعلق قادری صاحب کئی سالوں سے کہہ رہے تھے، میں نے بشارت ملی ہے 63، وہ 70 دے بھی ہونا لینے، ہوں تک جناب لوڑیاں پا کے تھے، وہ دیکھ لیں آپ، وہ ابھی ابھی جو لیٹسٹ ویڈیو، یار میں حیران ہوں یہ کون لوگ ہیں جو پینٹ شرٹ والے بھی ناچ رہے ہیں، پڑھے لکھے جاہل، ٹھیک ہے، چلو کو اللہ رسول کے نام پہ بھی ناچ رہے ہوتے تو ہم اس کو کوئی وجد اور کوئی چیز کہہ لیتے، کن کے ناموں کے اوپر آپ لوگ ناچ رہے ہیں، یعنی پھر وہ بات کہاں سے کہاں نکل جاتی ہے، پھر بندے کو یہ نہیں دکھ ہوتا ہے کہ اس وقت معاشرے کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے، ٹھیک ہو، تو بات کیا ہو رہی تھی، بات یہ ہو رہی تھی کہ تقدیر کے اوپر، تقدیر کے حوالے سے، تو تقدیر میں میرے بھائی اللہ تعالیٰ نے اہل سنت کا جو موقف ہے اس حوالے سے یہ ہے کہ جو چیزیں اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے اس کا اختیار ہمیں دیا ہے، اور جس چیز کا حکم نہیں دیا اس کا اختیار اس کے پاس ہے۔ مولا علی کے بارے میں ایک مشہور واقعہ آتا ہے نا کہ ان کے پاس یہ شخص آیا کہ انسان کو کتنا اختیار ہے، انہوں نے فرمایا اپنی ایک ٹانگ اٹھا، پھر فرمایا آپ دوسری اٹھا، کہ نہیں اٹھا، فرمایا اتنا اختیار دیا۔ واقعی ہماری ایک ڈومین ہے، انسان چڑیا سے افضل ہے، لیکن چڑیا اڑ سکتی ہے، انسان اڑ نہیں سکتا، سر بزرگ بھی نہیں اڑ سکتے، نا یہ کہتے ہیں نا جناب وہ دیکھیں جی آج کا موبائل اتنی دور سنتا ہے تو بزرگ نہیں سن سکتے، تو ہم بھی اس کی پھکی دیتے ہیں آپ کو کہ آپ کے بزرگوں کے جو مرید ہیں وہ چڑیا سے تو افضل ہے نا، تو چڑیا اڑ سکتی ہے تو آپ کے بزرگوں کے مرید کیوں نہیں اڑتے، بالکل سر، اصولاً تو مریدوں کو اڑنا چاہیے، چلو مرید نہیں اڑ سکتے آپ اڑ کے دسو، نہیں وہ پرانے زمانے میں اڑتے تھے، ادھر بھی کوئی نہیں تھے اڑتے جناب، وہ بس لکھائی میں کتابوں میں اڑتے تھے، پریکٹیکلی نہیں اڑتے تھے، ٹھیک ہو گیا۔ تو تقدیر میں جو آپ کو اختیار دیا گیا، مجھے یعنی اڑنے کا کوئی نہیں، میں نہیں اڑ سکتا،
तो मुझे अल्लाह नहीं पूछेगा तू उड़िया क्यों नहीं, उठ के मस्जिद पहुंच के पहली रकत क्यों नहीं पढ़ी। सही, ये नहीं है, मेरा इख्तियार ही नहीं है। तो ये है तकदीर का अच्छा और बुरा होना। दूसरा इसका पहलू ये है कि जो मेरी किस्मत में तकलीफ लिखी हुई है डेस्टनी में, वो आके रहेंगी। वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूई व नक्सिम मिनल अमवाली वल अनफुसि वस्समरात, ज़रूर तुम्हें आजमाएंगे खौफ से, भूख से, जान और माल में नुकसान से। लेकिन बिशई है थोड़ा सा आपके ईमान के मुताबिक, हुसैन जितना नहीं आपको आजमाया जाएगा, क्योंकि उनका लेवल बहुत हाई था, उन्होंने जन्नती नौजवानों का सरदार बनना था तो उनको फिर उसी लेवल पर। हमें कहा गया बिशई मिनल खौफ, कुछ खौफ से, कुछ गम से, कुछ नुकसान से, फिर सब्र करने वालों को देखेंगे। और ये अल्लाह ने डेस्टनी में मुकर्रर किया। अलबत्ता दुआ की बरकत होती है कि ये तकलीफ टल भी जाती है। वो हदीस है ना मुसनद अहमद में और तिर्मिज़ी में कि दुआ मुसलमान की रायगा नहीं जाती, या तो जो कुछ मांगा वो मिल जाता है, या उसके बदले कोई तकलीफ काट दी जाती, ख़त्म कर दी जाती है, या वो फिर क़यामत वाले दिन सवाब के तौर पर संभाल दी जाती है। सही, बुखारी मुस्लिम में हदीस है जिसकी ये ख्वाहिश हो कि उसकी उम्र दराज हो तो वो अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करे, उसकी उम्र भी दराज होगी और उसके रिस्क में भी फराखी आएगी। लेकिन ये भी तकदीर में पहले लिखा होगा कि ये शख्स इतना उसने सलूक करेगा तो हम इसकी 60 साल को ज़िंदगी को 80 कर देंगे, ये भी तकदीर में लिखा होगा। ये करेगा ये, यानी ये फंक्शन अप्लाई हो जाएगा, जब वो करेगा ये हो जाएगा, नहीं करेगा तो नहीं हो जाएगा, अल्लाह को तो पता है। मसला तकदीर पे मैंने 4 लेक्चर दिए हैं, मसला 103, 104 ABC, कुरान से 200 आयात मैंने कवर की हैं सर, बिल्कुल मेरी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन अहम तरीन लेक्चर्स में से एक है। वो पूरा मसला तकदीर मैंने उसमें, कदरिया का नज़रिया क्या है, वो एक्सट्रीमिस्ट हैं, वो कहते हैं तकदीर कोई चीज़ नहीं है, जबरिया कहते हैं कि हर चीज़ तकदीर के हैं, हम अपनी मर्जी से नमाज भी नहीं पढ़ सकते। अहले सुन्नत का मनज ये है कि कुछ चीज़ें तकदीर से हैं, कुछ जो है वो अल्लाह ताला ने हम पर इम्पोज़ की हुई हैं, लेकिन इम्पोज का मतलब है कि हम उन्हीं गिवन सर्कमस्टांसिस के अंदर हमने बेस्ट परफॉर्म करना है। और तकलीफ जो है वो तकदीर में लिखी है, वो आनी है, टल भी सकती हैं दुआ से, फिर भी कुछ ना कुछ तो आजमाइश आनी है। वो जनाब सूरतुल हदीद की आयत नंबर 22 और 23 है, मैंने कई दफ़ा कवर किया है कि अल्लाह तआला फरमाता है कि तुम्हारी जान में कोई तकलीफ आए या इस ज़मीन पर, वो इससे पहले के वक्त तकलीफ आए, यानी कोई सुनामी आता है, कोई जलजला आता है, कोई ताउन का मर्ज़ फैलता है, कोई एपिडेमिक डिज़ीज़ आती है, कोई सैलाब आता है उससे पहले, और तुम्हारी जान में कोई मुसीबत आती है, यानी किसी की आँखें ज़ाया हो गई, कोई शख्स कैंसर का मरीज़ बन गया, किसी के गुर्दे फेल हो गए, अल्लाह तआला फरमाता है ये सारी तकलीफ़ें हमने इससे पहले ही लोहे महफूज में लिख ली हैं कि हम उनको दुनिया में भेजें, और साथ में ये इसलिए हमने किया ताकि जो तुम्हें चीज़ मिले तुम उस पर शेखी ना बिगाड़ो, और जो चीज़ तुमसे जाती रहे तुम उस पर कफ़े अफसोस ना करो, और बेशक अल्लाह ताला किसी शेखी खोरे को पसंद नहीं फरमाता। मा असाबा बिन मुसीबतिन फिल अर्द वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताब मिन क़ब्ल अन नबराहा, कोई ज़मीन व आसमान में कोई तकलीफ या तुम्हारी जान में नहीं आती मगर हमने लोहे महफूज में पहले लिख ली है ताकि उससे पहले कि वो आए। इन्ना ज़ालिका अलल्लाह यसीर, ये अल्लाह पे बहुत आसान है। लिकैला, ये इसलिए था, ला तअसौ अला मा फातकुम, तुम मत अफसोस करो जो तुमसे फौत हो जाए जाता रहे, वला तफरहू, और मत शेखी बिगाड़ो, बिमा आताकुम, उस पर जो तुम्हें अल्लाह दे, वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला मुख्तालिन फ़खूर, अल्लाह ताला को शेखी बिगाड़ने वाले पसंद नहीं है। तो आज प्रैक्टिकली तकदीर के मुनकर इस वक्त दुनिया में कोई नहीं है मुसलमानों के यहाँ। पहले एक ग्रोह रहा है, अबू दाऊद में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कदरिया मेरी उम्मत के मजूसी हैं, ये बीमार हो जाए इनकी आदत ना करो, मर जाए इनका जनाजा ना पढ़ो। सही, और जो पकड़ के ना आपके मौलवियों ने एक दूसरे पर लगाई हुई है, मैंने इंजीनियरिंग की थी ना, वो कहते हैं बिद्दती जो है ना वो बीमार हो जाए उसकी आदत नहीं करनी, मर जाए तो जनाजा नहीं पढ़ना। हम कहते हैं वो बिद्दती कौन सा है, आप तो सारे एक दूसरे को बिद्दती बनाए बैठे हैं, वो है जो कदरिया हो, वो बिद्दत मुकफ़रा है, मिलाद मनाने वाला या महरम का जुलूस निकालने वाला बिद्दती नहीं है, कुफरिया बिद्दत करने वाला, और कौन सा ये कदरिया। हत्ता के सही मुस्लिम की 93 नंबर हदीस में अब्दुल्ला बिन उमर को लोग कहते हैं, यहाँ पे कुछ लोग पैदा हुए हैं जो कह रहे हैं तकदीर कोई शाय नहीं, तो अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं मेरी तरफ से उनको जाके कह दो तुम ओहद पहाड़ के बराबर सोना भी खराद कर दो ना, अल्लाह ताला तुम्हारी कोई इबादत कबूल नहीं करोगे जब तक तुम तकदीर के अच्छे और बुरे होने पर ईमान नहीं लाते। उसके बाद ये हदीस वो बयान करते हैं कि एक दफ़ा एक शख्स आया, मेरे बाप उमर फारूक रदी अल्लाह तआला ने मुझसे बयान किया कि एक शख्स आया जिसके नहायत उजाले कपड़े थे सफ़ेद,
اور نبی علیہ السلام کے صحابہ میں سے گزرتا ہوا سیدھا آپ کے ساتھ جا کے بیٹھ گیا، آپ کے گھٹنوں سے گھٹنے ملا لیے، ایڈا فرینک، سیاہ کالے اس کے بال تھے، ٹھیک ہے، اور وہ حضور سے کہتا ہے کہ بتائیں ایمان کیا ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے کہا ایمان یہ کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، اور یوم آخرت پر، اور تقدیر کے اچھے ہونے اور برے ہونے پر. پھر اسلام کیا ہے؟ تو کہا اسلام یہ ہے کہ تم شہادت دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، نماز کو قائم رکھو، زکوٰۃ دو، اور رمضان کے روزے رکھو، اور حج کرو. یعنی پوری یہ ڈیٹیلز. تو وہ حدیث عبداللہ بن عمر نے حدیث جبریلی سے کہتے ہیں، کیونکہ جب وہ چلا گیا ساتھی، وہ جو آیا تھا، تو صحابہ کہتے ہیں ہم نے پوچھا یہ کون تھا، فرمایا جبرائیل تھے، انسانی شکل میں تمہیں دین سکھانے آئے تھے، کیونکہ تم حضور سے سوال نہیں کرتے ہو نا، تو یہ بتانے آئے تھے کہ دین سیکھو، پوچھنے سے علم بڑھتا ہے، پوچھنے سے گستاخی نہیں ہوتی ہے، علم بڑھتا ہے. یہاں تو آپ پوچھ کے دیکھیں نا، صرف سر کوئی آپ کو مسئلہ بیان کرے نا، آپ اسے صرف یہ پوچھیں سر یہ لکھا کہاں ہوا ہے، تو این جی وہاں پہ دی گال کاٹ چڑھی ہے انہوں، وہ فوراً نیگیٹو. آج کل تو چونکہ یہ علمی کتابی دور چل رہا ہے نا، تو آج کل تو خام خائی اس کے دماغ میں آ جاتا ہے، اور کئی لوگ واقعی گائیڈ کر دیتے ہیں، جو لوگ مجھے جانتے بھی نہیں ہوتے نا، مولوی سے کہتے مسئلہ پوچھے نا سر کدھر لکھا ہے، وہ تو انجینئر ہو تو نہیں سڑتا، وہ کہتے سر کون سا انجینئر، اچھا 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 وہ ہے ایک گمراہ، وہ کہتے چلو چیک کر لیں، اور پھر ادھر پہنچ جاتے ہیں. ایسے ہی کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم نے آپ کے مخالفین کے کلپ سنے ہیں، تو پتہ چلے کہ اچھا یہ بھی کوئی دنیا میں. اب تو خیر یہ پرانی باتیں، اب تو سب کو ہی پتہ ہے، بے شک سب کو پتہ ہے اللہ کے فضل سے کہ کہاں سے سچائی کی آواز بلند ہو رہی ہے. تو یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیزیں لگاتے ہیں. یہ جو قدریہ کا نظریہ اور جبریہ کا نظریہ اس وقت پریکٹیکلی ایگزسٹ نہیں کرتا. سارے مسلمان تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان رکھتے ہیں. اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں کوئی شخص کہ میری قسمت میں نہیں لکھا تھا میں نماز پڑھوں، نہ. یہ تو آپ پتہ نہیں کتنا بڑا بلیم اللہ کے اوپر لگا رہے ہیں. البتہ اگر کسی شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا، سرزد ہونے کے بعد وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میری قسمت میں لکھا تھا، کیونکہ وہ اسٹیبلش ہو گیا نا. میں آج ہی کہہ دوں میری قسمت میں یہ گناہ لکھے ہیں، تو کیا مجھے پتا ہے کہ لکھے ہوئے؟ ہو سکتا ہے میں اس سے پہلے ہی مر جاؤں، میں کر بھی نہ سکوں. لیکن جب میں کر چکا ہوں، اس کے بعد میں کہہ سکتا ہوں میری قسمت میں لکھا تھا، واقعی لکھا ہوا تھا. وہ اللہ کا ڈیٹا ہے، اللہ کے علم میں ہے کہ یہ کرے گا. یہ نہیں ہے کہ اللہ نے مجھے پابند کیا، وہ تو اللہ کے علم میں یہ بھی لکھا ہے کہ شیطان عزازیل نے شیطان بننا ہے، تو یہ تو نہیں اللہ نے اسے بنا دیا، یہ تو نہیں لکھا ہوا. وہ اللہ کا نالج ہے نا. جیسے ایک نالائق جو اسٹوڈنٹ ہے، اس کو ٹیچر سال کے اینڈ پہ کہے کہ پتر تو فیل ہو جانا ہے، اور فیل ہو جائے کہ دیکھا جی مجھے استاد نے فیل کرا دیا کیونکہ اس نے مجھے کہا تھا. وہ اس کے کرتوت نظر آ رہے ہیں نا کہ اس کا فیل ہو جانا ہے. دنیا میں بھی ایک ٹیچر کی اسیسمنٹ ہے، اور اللہ کی تو جو اس طرح کی اسیسمنٹ ہے وہ تو کامل ہے. اللہ تو عالم الغیب ہے نا، تو اللہ نے اپنے علم سے پہلے وہ چیزیں لکھ لی ہیں، ہمیں اس کا لکھا ہوا پابند نہیں کیا. اور اگر اس کا پابند کیا تو سر یہ بڑا خطرناک مسئلہ ہے، پھر تو رسولوں کا مقدمہ ہی ختم ہو جائے گا. پھر دنیا میں رسول کیوں آئے ہیں؟ تو قرآن کہتا ہے کہ انا ہدیناہ السبیل، ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کیا ہے، اما شاکرا و اما کفورا، تمہاری مرضی ہے چاہے شکر گزاری کی روش اختیار کرو، خواہ نہ شکری کی، اختیار دے دیے. لیکن شکر گزاری کی روش کے لیے ہم نے زبردستی کوئی نہیں کرنی. سورۃ العنکبوت کی آخری آیت ہے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم ان کے لیے ہدایت کی راہیں کھول دیں گے، وہ پھر ہمارے تک پہنچ جائیں گے. کوشش شرط ہے، زبردستی نہیں ہوگا. ٹھیک ہوگا، ٹھیک ہے، جزاکم اللہ. نیکسٹ کوسچن ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنے پر درود پاک ضروری ہے، یا عام طور پر جو الفاظ بولے جاتے ہیں مثلا نبی کریم، حضور، آقا وغیرہ، ان کے ساتھ بھی درود شریف پڑھنا لازمی ہے؟ جی ضروری ہے. دیکھیں وہ جو حدیث ہے نا جامعہ ترمذی میں، مولا علی علیہ السلام نے روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص کنجوس ہے جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور وہ مجھ پر درود نہ پڑھے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وہاں یہ الفاظ نہیں ہے کہ جس کے سامنے میرا نام لیا جائے، میرا ذکر. ذکر آپ کسی بھی الفاظ میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کریں تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد یہ پڑھنا ضروری ہے. اور وہ ایک مجلس کے اندر ایک دفعہ پڑھ لینا بھی کافی ہے، ایک مجلس کے اندر. ہر دفعہ پڑھیں تو وہ بہت افضل ہے، وہ ضرور پڑھنا چاہیے. جامعہ ترمذی میں ایک حدیث ہے،
جس کی صحیح سند مستدل الحاکم میں ہے کہ نبی الاسلام ایک دفعہ ممبر کی پہلی سیڑھی پہ چڑھے فرمایا آمین، دوسری پہ چڑھے فرمایا آمین، تیسری پہ چڑھے فرمایا آمین. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آج تو آپ نے ایسا عمل کیا ہم نے پہلے نہیں آپ کو دیکھا. فرمایا پہلی سیڑھی پہ جب میں چڑھا جبرائیل اسلام میرے سامنے آئے، جو صحابہ کو نظر نہیں آئے تھے. آپ کے بزرگوں کو نظر آ جاتا ہے عذاب قبر سب کچھ، صحابہ کو کچھ بھی نہیں تھا نظر آتا. ٹھیک ہے تو شاید بزرگ نہیں تھے. نہیں وہ بزرگ تھے، آپ کے بزرگ جو ہے نا وہ کہانیاں کرواتے رہے. تو آپ نے فرمایا کہ پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو انہوں نے کہا کہ برباد ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر ہو اور وہ آپ پہ درود نہ پڑھے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. میں نے کہا آمین. دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو کہا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جو ماں باپ دونوں یا دونوں میں سے ایک کو بڑھاپے میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ حاصل کر سکے، تو میں نے کہا آمین. تیسری سیڑھی پہ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ برباد ہو جائے وہ شخص کہ جو رمضان کا مہینہ پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے، تو میں نے کہا آمین. تینوں کے اوپر آمین کہا. تو یہ درود شریف کا ایشو کرٹیکل ہے. اب معذرت کے ساتھ ہمارے اکثر علماء اتنی لمبی لمبی تقریریں کرتے ہیں، حضور نے فرمایا، حضور نے فرمایا، اور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ بھی نہیں کہتے. میں نام لیے بغیر کہتا ہوں کہ اس وقت بریلویوں نے طارق جمیل صاحب کے سٹائل کے اوپر ایک مولوی لانچ کیا ہوا ہے، اسی طریقے سے وہ رون رون میوزک بھی چلتا ہے پیچھے، رون رون بڑی بڑی سٹوریاں کہانیاں وہ سناتا ہے، گیٹ اپ بھی اس نے پگڑی پہن کے اسی طرح کا اڈاپٹ کیا ہوا ہے. اس کو ذرا سنیے گا، وہ ایسا بدبخت ہے کہ وہ اپنی گفتگو اگر کر رہا ہے تو درود شریف نہیں وہ پڑھتا. حضور، میرے حضور، صلی اللہ علیہ وسلم اس کی زبان سے نہیں نکلتا. لوگوں کو انہوں نے انگوٹھے چومنے کے اوپر، جو کہ ایک روایتی اصول محدثین پہ ثابت نہیں ہے، ادھر کہانیاں کرائی ہوئی ہیں اور خود یہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی نہیں کہتے ہیں. چلو آپ اگر 15 منٹ بول رہے ہو دو تین دفعہ تو کہو، وہ کہتے ہی نہیں ہیں. وہ سمجھتے ہیں ہماری گفتگو کی روانگی. یہ ہمارے ریسرچ پیپر آپ دیکھیں، نبی علیہ السلام کا نام ایک ایک پمفلٹ میں 50 دفعہ، اس پمفلٹ میں تو سینکڑوں دفعہ ہے. آپ بھی لکھا ہوا ہے نا تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساتھ لکھے ہم نے. تو یہ درود شریف کا ایشو بڑا کرٹیکل ہے، اور درود شریف بھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر کے پڑھا کریں، کیونکہ نبی علیہ السلام کے اہل بیت پہ درود پڑھنا یہ آپ علیہ السلام نے خود تعلیم فرمایا. بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، تو صحابہ کرام نے آ کے حضور سے پوچھا. یہ ہم نے اپنے بلو اور گرین کارڈ دونوں میں یہ حدیث کا نمبر لکھا ہوا ہے. صحیح بخاری میں حدیث ہے 4797، مسلم میں 908 ہے، بخاری میں اور ترک بھی ہیں اس کے. تو کہا یا رسول اللہ ہم نے سلام تو سیکھ لیا، السلام علیکم ایو النبی، ہمیں درود سکھائیں کہ جو ہم آپ اور آپ کے اہل بیت پہ پڑھیں. تو آپ نے پھر درود ابراہیمی تعلیم فرمایا، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم، یہ بھی ہے. اور مختصر درود بھی سن نسائی کے اندر حدیث موجود ہے 1293، ایک نمبرنگ میں 1292 ہے، اس لیے مجھے نمبر اس کا یاد ہے، وہ 12 اور 92 دونوں نسبتیں ہیں. 12-92 حدیث ہے ایک نمبرنگ میں، دوسری نمبرنگ میں 12-93 ہے کہ زید ابن خارجہ سے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے زید مجھ پر درود کو لازم کر لے، خصوصاً اپنی دعاؤں میں ضرور پڑھا کر، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد. جو شیعہ بھی پڑھتے ہیں، جی جی بالکل، اللہم صلی علی صلات بر محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وعلی محمد. تو یہ درود شریف کا یہ والا حصہ جو ہے نا، یہ درود شریف کا حصہ پورے درود کا بھی ایکویلنٹ ہے. ٹھیک ہے، اگلی بات بھی میں آپ کو بتاؤں. حنفیوں کے ہاں تو یہ ہے کہ کوئی تیسری رکعت کے اندر درود شریف پڑھ لے تو سیدہ صاحب واجب ہو جائے گا. ہاں وہ میرا ایک کلپ ہے بڑا مؤدبانہ سا، فقہ حنفی کی انجینئرنگ، اس میں بھی میں نے یہ بتایا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص بھول کے تیسری رکعت میں پڑھ لے اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد، تو وہ کہتے ہیں بس اللہم صلی تک تو پڑھ سکتا ہے، علی پڑھ دیا نا تو تین لفظ ہو گئے تو قیام میں لیٹ ہو گئے، تو اب اس پہ سیدہ صاحب واجب ہو جائے گا، سیدہ صاحب کرے گا وہ. جبکہ ہم نے ثابت کیا ہے سن نسائی کے اندر کہ نبی علیہ السلام درمیان والا تشہد بھی دعاؤں اور درود سمیت بھی پڑھ لیا کرتے تھے. مسند احمد میں ایک حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ جب تم نماز پڑھ رہے ہو اور جو درمیان والا تشہد ہو تو تم عبدو و رسولو کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو سکتے ہو، وہ جواز ہے، افضل یہ کہ درود شریف پڑھو. میں آپ کو بتاؤں، میں 4 رکعتوں والی چاہے سنتیں اگر ایک سلام سے پڑھ رہا ہوں، ویسے تو میں الگ الگ ہی پڑھتا ہوں، یا فرض ہوں، میں فرض کی بھی دوسری رکعت میں درود شریف پڑھ کے اٹھتا ہوں، اور اتنا درود شریف اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد، پھر میں تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، یہ بہتر ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام فرض کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورت بھی ملا لیتے تھے اور کبھی چھوڑ بھی دیتے تھے. یہ چھوڑنا جو ہم چھوڑتے ہیں
یہ جواز ہے، بہتر ہے کہ آپ چاروں رکتوں میں سورت ملائیں فرض کی بھی، سر بخاری مسلم ہے، آپ کے بزرگوں نے نہیں پڑھائی تو انہوں نے الٹا پلنٹی لگا دی، وہ کہتے ہیں جو پڑھے گا تو وہ لیٹ ہو جائے گا قیام سے، اس لیے اس پہ سجدہ صاحب واجب ہے، ان سے پوچھے یہ لکھا کہاں ہوا ہے، وہ کہتے ہیں بزرگ فرماتے ہیں، اب بزرگوں کے بھی بزرگ آ چکے ہیں، اور میری ایک ویڈیو کے نیچے لکھا ہوا تھا، ایک بندے نے کمنٹ لکھے تھے بزرگوں کے ابا جی، ظاہر ہے جی ابا ہی ہونا، کنو پکڑ کے ڈانٹ دا بھائی کی کر دینا تو، ابا جی اس طرح ہی ڈانٹتے ہوتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے نا، تو ہمارے ابا جی تو ابھی تک ہمیں ڈانٹ لیتے ہیں، تو بزرگوں کے ابو جان، بزرگوں کے ابو جان جب مارکیٹ میں آئے نا تو انہوں نے بتایا کہ بزرگوں نے تو آپ کو بہت بڑی کہانی کروائی ہے، نا یہ غلط بات کی انہوں نے، پھر اس کہانی کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ایک خواب گھڑا جو فقہ نبی کی ساری کتابوں میں بار شریعت کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ جی ایک دفعہ حضرت امام حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کو خواب میں نبی الاسلام کی زیارت ہوئی اور انہوں نے کہا کہ ابو حنیفہ تو درود پڑھنے والے پہ سجدہ صاحب بتاتا ہے، تو امام حنیفہ نے فرمایا یا رسول اللہ میں نے درود پڑھنے والے پہ نہیں سجدہ صاحب بتایا بلکہ اس پہ بتایا جو غافل ہو کر درود پڑھے، سبحان اللہ، پہلے سے یہ کہندے سا کہ کیا جواب دیتا ہے حضور نو، او اے جواب تے منو نہیں تسی دے سکتے، نبی علیہ السلام جیسا جینیس بندہ کہانی کرائی جے، اگلا سوال یہ بنتا تھا، سیدھا سا سوال ہے کہ یہ تو غافل ہو کے پڑھ رہا ہے تو اس پہ سجدہ صاحب ہے، اور اگر کوئی جان بوجھ کے پڑھے تیسری رکعت میں تو اس کو ثواب ہونا چاہیے، اس کو تو کہتے ہیں نماز ہی نہیں ہوتی، کیوں؟ کیونکہ فقہ نفی کا بنیادی مسئلہ ہے کہ جو چیزیں سجدہ صاحب کو واجب کراتی ہیں وہ چیزیں جان بوجھ کے کرنا مکروہ تحریمی اور نماز واجب الادا ہے، کیوں نہیں مفتی صاحب، یہ دیوبند کے مفتی بیٹھے ہوئے ہیں اور ماشاءاللہ ایک سینئر ہیں، شکل آپ کی اس میں نہیں آئے گی کیمرے میں، بس آپ میری طرف دیکھیں بے فکر ہیں، آپ نے پردہ کیا ہوا ہے مجھے پتا ہے، آپ پردے میں ہی رہیں، کیا یہ فقہ نفی کا مسئلہ ہے کہ نہیں، آپ کھول کے دیکھ لیں، یعنی آپ بارش عید میں کھول کے دیکھ لیں، اس کا مطلب ہے کہ نبی علیہ السلام اگر کاؤنٹر کوسچن کرتے کہ امام حنیفہ یہ بتائیے آپ، انہوں تو امام حنیفہ نے کہنا تھا ابو حنیفہ یہ بتاؤ کہ اگر کوئی درود پڑھ لے جان بوجھ کے پڑھے تو کیا امام حنیفہ کی جرت ہی، وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ نماز ہی نہیں سی ہونی، تو یہ انجینئرنگ پھر ہم نے کیا ہے، اس کا میرا پھر ایک کلپ بنا ہوا ہے فقہ حنفی کی انجینئرنگ، یہ انجینئرنگ ہوتی ہے کہ سر پھر ہم اس کو انالیسس کریں گے، یہ کہانی پکڑی جائے گی، یہ کہانی تھی تو وہ تو کہیں گے پھر تو آپ نے جو نبی علیہ السلام کے سامنے جو بہانہ کیا ہے، جو جھوٹا خواب گڑھا ہے، امام حنیفہ کا قصور نہیں ہے، وہ تو فیل ہو گیا نا، اگلا ایسا پتا چل جاتا تو کام ہی ہو جاتا، تو وہ نہیں کیا، تو یہ جعلی بات ہے، درود شریف صحابہ کرام پڑھتے تھے، یہ ایک آپشن ہے، یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ اس کے اوپر، پھر وہ کہتے ہیں وہ اس لیے کہ اس نے قیام کو لیٹ کر دیا، تو جب نبی علیہ السلام خود درود شریف پڑھنے کے قائل ہے تو قیام کہاں سے لیٹ ہوا ہے، اور قیام لیٹ کیا، وہ لوڈو کھیل رہا ہے وہاں بیٹھ کے، وہ اللہ کا ایک ذکر ہی کر رہا ہے نا، یہ لیٹ ہو گیا اور فلانا، وہ آپ کو پتا ہے ایک تعدیل ارکان بھی ہے اور ایک تعجیل ارکان بھی ہے، ہیں تعدیل ارکان تو تسی سنے ہونا ہے کہ ہر رکن پورا پورا ادا ہو کے، یعنی قومے میں سیدھا کھڑا ہو کے، اب ہر جگہ اپنی جگہ پہ ہڈی آئے پھر آگے جائیں اعتدال کے ساتھ، ایک تعجیل ارکان بھی ہے، وہ یہ کہتے ہیں اجلت کرنی ہے آپ نے، اگر آپ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد یا سورت ملانے کے بعد اتنی دیر خاموشی سے کھڑے رہے، اچھا کہ جتنے میں تین بار سبحان اللہ ہو تو سجدہ صاحب واجب ہو گیا، آپ نے تعجیل ارکان نہیں کی، یہ تعجیل ارکان نے بیڑا غرق ان کا پھر یہ کیا کہ ان کے مقتدی جو ہے نا سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے نا بس ایسے برکت کے لیے کھڑے ہو کے ساتھ ہی تعجیل ارکان کر دیتے ہیں، اب یہ پیٹ رہے ہیں کہ یار کم از کم کھڑے تو ہو تھوڑی دیر، لیکن اس سے تعجیل ارکان ہو رہی ہے، یہ خود سے ایک کہانی بنائی ہوئی ہے، ہم نے تو ابو داؤد سے ثابت کیا کہ نبی علیہ السلام رکوع میں جانے سے پہلے ایک لمبا سکتہ کرتے تھے، اور جز القرآن میں امام بخاری لے کے حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اس سکتے میں تم سورہ فاتحہ پڑھو، پوری سوتے سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، یہ تو کہتے ہیں یہ تو نبی علیہ السلام پہ سجدہ صاحب واجب کروایا ہوا انہوں نے، کہانیاں سجدہ صاحب کے جو احکامات ہیں وہ میں نے ڈیٹیل سے مسئلہ 92 میں بیان کیے ہیں، تو وہ آپ دیکھیں، ٹھیک ہو گیا، انجینئرنگ کا دور ہے تو انجینئرنگ سیکھ لیں آپ، بالکل صحیح، ٹھیک ہو گیا، ریورس انجینئرنگ ہو رہی جی، ریورس انجینئرنگ پتا تھا کیا ہے، ریورس انجینئرنگ یہ ہوتی ہے کہ آلریڈی جو ریورس انجینئر چائنا آج کا ریورس انجینئرنگ کر رہا ہے نا، یعنی ٹیکنالوجی ڈیولپ کرتا ہے جاپان یا امریکہ، وہ چیز خریدتے ہیں، وہ سارے پرزے لادا کرتے ہیں، پھر اس کو کاپی کر کے اس کے ساتھ کی ایک کاپی بنا لیتے ہیں، چاہے وہ آئی فون ہو یا باقی، تو اس کو کہتے ہیں ریورس انجینئرنگ، ٹھیک ہے نا، تو چائنا تو کر رہا ہے ریورس انجینئرنگ امریکہ اور جاپان دی، اور اللہ فضل اتھو ریورس انجینئرنگ ہو رہی ہے سارے دی، جنہیں جنہیں کہانی کرائی ہوئی ہے، ریورس انجینئرنگ ہوئے گی پھر اس کے بعد دساں گے جناب
کہ اے تہاڈے نال کہانی پائی گئی ہے ٹھیک ہو گیا اور اوریجنل ورژن جو ہے سامنے پڑے ہیں آپ جی جی وہی ہے وہ اسی کو ووٹ کریں گے جی ٹھیک ریورس انجینئرنگ کر کے ہم نے نا وہ حق اور باطل کو الگ الگ کر دیا اللہ کے فضل سے جزاکم اللہ خیر نیکسٹ کوسچن علی بھائی کیا پرانی کتابوں میں درج اولیاء اللہ کی تمام کرامات ہی جھوٹی ہیں مثلا حضرت معین الدین چشتی اور حضرت علی حجویری سے متعلق جو واقعات زبان زد ہیں اور عام طور پر کہے بولے جاتے ہیں پڑھے جاتے ہیں وہ صرف کس سے کہانیاں ہیں یا کوئی حقیقت بھی ہے آخر کیا وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ایسی کرامات کا کوئی ذکر احادیث کی بکس میں نہیں ملتا ہے یہ تو آپ ان سے پوچھے نا دیکھیں نا یہ آخری حصہ جو ہے کتنا پیارا ہے کہ صحابہ کرام نے تو نگاہ مار کے جناب وہ ڈوبیا بیڑا نہیں تاریا میں نے آپ کو اکثر بتایا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر شام تھے نا حضرت موسیٰ کے حضرت عمر فاروق کے زمانے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک چھوٹے سے حصے میں تھے حضرت عثمان نے ان کو بڑے ایریے پہ کیا تو حضرت عمر کو انہوں نے خط لکھ کے نا بحری بیڑا بنانے کی اجازت مانگی تو حضرت عمر نے مشورہ کیا تو بتایا گیا کہ سر اس زمانے میں لائف بوٹس تو نہیں ہوتی تھی کہ یہ جب بحری بیڑا ڈوبے گا نا تو ایک بھی نہیں بچے گا تو حضرت عمر نے سمندری جہاز سے روک دیا کہ میں مسلمانوں کی لائف اسٹیک پہ نہیں لگا سکتا ان کو چاہیے تھا ایک بزرگ بھرتی کر لیتے جو مسلح ڈال ڈال کے سمندروں پہ نمازیں پڑھتے ہیں ٹھیک ہے بسم اللہ پڑھ کے دریا کراس کر جاتے ہیں حضرت عمر کو پتہ نہیں تھا کہ ایسا بھی ہوتا ہے آپ نے اکثر سنا نا جی وہ فجر پڑھتے سن جی مکہ شریف زہر پڑھتے سن مدینہ شریف تے مغرب عشاء جا کے نا پتہ جمع تو نہیں کرتے ہونے جا کے پڑھتے سن اے بیت المقدس پھر فجر اتھے پڑھتے سن ہم یہ پوچھتے ہیں صحابہ کو تو یہ بات پتہ نہیں تھی صحیح مسلم میں حدیث ہے ایک صحابی نے مسجد نبی کے قریب گھر لیا تو نبی علیہ السلام وہاں سے گزر رہے تھے آپ نے فرمایا یہ تو نے گھر لیا یا رسول اللہ تو فرمایا ادھر کیوں قریب گھر لیا کہ یا رسول اللہ اتنی دور سے چل کے آنا پڑتا تھا بڑی مشکل سے جماعت میں پہنچتا تھا تھک جاتا تھا تو کیونکہ میں اڑ تو سکتا نہیں ہوں تو بزرگوں کا کام ہے اڑنا ٹھیک ہے یہ میں بریکٹ میں بتا رہا ہوں یہ انجینئرنگ ہو رہی ساتھ ساتھ تو آپ نے فرمایا اتنی دور سے تم چل کے آتے تھے جتنے قدم تم چلتے تھے تمہیں ثواب ملتا تھا وہ صحابی نے جناب مکان بیچ کے پھر واپس ادھر چلے گئے تو بزرگ تو اڑتے پھرتے نے وہ تو بےچارے دوسرے محلے سے آ کے تھک جاتے تھے یہ ہم انجینئرنگ اس لیے کرتے ہیں کہ آپ کے دماغ کھلیں کہ بخاری مسلم میں تو صحابہ کے ایسی واقعات نہیں ملتے جو کرامات بھی ملتی ہیں میں نے چار لیکچر دیے ہیں مسئلہ 131A B C D جس میں میں نے صحابہ کی کرامات نبی علیہ السلام کے معجزات بتائے ہیں جو صحیح سند سے ثابت ہیں وہ دعائیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں قبول کر لی ہیں اس سے زیادہ کچھ نہیں کر کے کچھ نہیں دکھا سکتا کر کے اگر کوئی دکھا سکتا ہے وہ صرف نبی ہوتا ہے اور وہ بھی کرتا اس وقت ہے جب اللہ تعالیٰ اس کو اذن دیتا ہے ورنہ میں آپ کو بتاتا ہوں مجھے بتائیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب پہلی دفعہ عصا پھینکا قرآن میں آتا ہے تو کیا الفاظ ہیں پیٹ پھیر کے بھاگے جب وہ اجدا بن گیا کیوں بھاگے اگر انہوں نے خود بنایا تھا پھر تو انہیں بھاگنا چاہیے تھا ان کو پتہ ہی نہیں تھا یہ ہو جائے گا بالکل صحیح جیسے چھوٹا بچہ پہلی دفعہ جب نیمو چاٹتا ہے تو کیا حالت ہوتی ہے اس کی یا بچہ چھوٹا جب پہلی دفعہ ماچس جلاتا ہے وہ ڈر جاتا ہے آگ نکلتی ہے اس کا پہلا ایکسپیرینس ہوتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ پہلا ایکسپیرینس تھا اچھا اس کے بعد وہ عام ہو گیا جب بھی ہوتا تھا پھینکتے تھے لیکن جب وہ بنی اسرائیل کو لے کے سمندری جھیل کے کنارے پہنچے ہیں پیچھے فرونی آ گئے آگے جھیل ہے تو ساتھی پھر کہنا شروع کہ مروا دیتا جائے نا موسیٰ اب پریشان ہو گئے قرآن میں آتا ہے کہ حضرت موسیٰ بھی خوف کھا گئے خیفت موسیٰ پھر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہی نازل کی کہ یہ موسیٰ یہ آسا پانی پہ مارو راستہ بن جائے گا تو حضرت موسیٰ نے خود کیوں نہیں مار لیا وہ ان کو یہی پتا تھا کہ یہ صرف سانپ ہی بن سکتا ہے ان کو کیا پتا تھا کہ یہ کام بھی کر سکتا ہے صحیح بالکل صحیح ہائے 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 انجینئر صاحب کیا بات ہے سبحان اللہ سر قرآن میں سے کیا کیا رزلٹ نکل رہے ہیں بالکل وہ ڈرے کیوں وہ ڈرے اسی لیے کہ ان کو یہی پتا تھا یہ کر سکتا ہے اور ان کو پتا تھا یہ وہی کر سکتا ہے جتنا اللہ نے اسے کہا ہوا ہے میں اپنی مرضی سے اس سے یہ کام نہیں لے سکتا کہ اس نے یہ کام بھی کر دینا ہے وہ اور اس نے کرنا بھی کچھ مار کے بھی دیکھ لینا نا سر کچھ بھی نہیں سی ہونا وہ اسی وقت ہی ہونا تھا جب اللہ نے وہی کے ذریعے اس کو آرڈر کرنا تھا تو راستہ بنا ہے اور ٹین کمانڈمنٹ فلم میں انہوں نے وہ باقاعدہ سین فلمایا ٹھیک ہے تو سر یہ باتیں آپ کو بتاتی ہیں کہ قرآن و سنت کا دین اور بابوں کا دین اور کتابوں کا دین اور بابوں کا دین اور یہ سارے بزرگ کیا آج ناپید ہو گئے ہم صرف یہ پوچھتے ہیں کہ ان بزرگوں کے بارے میں آپ نے جھوٹ بول بزرگوں کا سر ہم کرٹیسائز نہیں کر رہے ٹھیک ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ان کے نام پہ جو آپ کر رہے ہیں ہم اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں یہ بزرگ جو 1965 میں بم پکڑتے رہے جب ضرورت آئی کہ پاکستان میں 10 سال تک خودکش حملے ہوتے رہے
बुजुर्गों ने बम पकड़ने छोड़ दिए, नाराज हो गए क्या? आपको पता है ना, यही लाहौर वाले मज़ार के ऊपर बम हुआ फटा, 55-60 लोग शहीद हुए, ठीक है। और यानी ज़ाहिर मुसलमान है, शहीद ही कहेंगे, काफिर तो नहीं थे ना। वो जिस अमल के लिए गए हुए थे, वो उस अमल को आप कह सकते हैं, उसके ऊपर कोई कलाम कर सकते हैं? तो देखो किस तरह बोले जी, शहीद है, ठीक है। हाँ जी, वो चलें, वो और तरफ बात चल पड़ेगी, मुझे उधर ही रहने दें, ठीक हो गया। तो उस वक्त तो बुज़ुर्ग कोई काम नहीं आए कि जो अपनी कब्र से निकल के रावी के पुल पे बम पकड़ते थे, अपने मज़ार वाला बम नहीं उनसे पकड़ा गया, जाली, झूठ। यहाँ जेलों में भी इन्होंने कितना कुछ मशहूर किया हुआ, सब झूठ है। अब कभी मैंने बताया मीडिया की वजह से कोई चीज़ कोई नहीं करके बता सकेगा, क्योंकि पहले भी कोई नहीं था, मशहूर किया हुआ था उन्होंने, क्या कुछ नहीं करके। ओ जी, बुजुर्गों ने कराची वाला समुंदर रोके है, और कराची की सारी सीवरेज बाहर आ जाती बारिश के अंदर, वो नहीं रोकी जा रही। समुंदर से तो सीवरेज रोकना आसान काम है ना, अल्लाह ना करे समुंदर आ जाए, मैं तो डरदा वहाँ, वरना तो मैं मतलब बदवा भी दे रहा कि एक बार चढ़े तो पता लगे कि रुकता है कि नहीं रुकता, सही, ठीक है ना जी। तो ये साहब के हैं, हाँ वहाँ पे भी धमाका हो चुका है। तो सर ये, और बल्कि मुझे ये जब सारे धमाके हुए ना, तो मुझे एक बंदे ने टेक्स्ट मैसेज किया कि आज प्रेस क्लब के सामने एहतजाज होगा औलिया अल्लाह के मज़ारात की हिफाजत के लिए। मैंने कहा देखो, मैंने उसको फिर जवाब लिखा, मैंने कहा कल तक तो औलिया अल्लाह आपकी हिफाजत करते थे, आज आप उनकी हिफाजत के लिए निकल खड़े हुए हैं, क्या बात। तो अब इन औलिया का क्या करना है आपने? तो फिर मैंने उसके साथ लिखा कि आप प्रेस क्लब के सामने एहतजाज की बजाय ना इन मज़ारों के ऊपर एहतजाज करें कि सर की हो गया, कितने रह गए हो, हूँ तो साढ़े जहाँ नक्कू वाग के मूझ पै गई है, ठीक है ना। अच्छा, ये बातें अल्लाह के लिए आप नहीं करेंगे, क्योंकि अल्लाह का कहीं दावा नहीं है। अल्लाह ने तो अपने सामने खाने काबे पे चढ़ाई होते भी देखी है यजीद के मसले में, और हुसैन को शहीद होते भी देखा है, दुनिया बकदरे एफर्ट है। लेकिन आपका बुजुर्गों के बारे में ये दावा है कि जनाब खुदा का पकड़ा छुड़ाए मोहम्मद, मोहम्मद का पकड़ा छुड़ा को नहीं सकता। वो कहते हैं बुजुर्ग, वो कहते हैं शेख अब्दुल कादर जिलानी ने इसराइल को रूह खोली सी, कितना मशहूर वाक्य है वो जी, रूह लै खोल, खुदा का नाम लो मेरे भाई, कुछ नहीं हो सकता। तो मैं इस पे एक छोटी सी इंजीनियरिंग कर देता हूँ। हजरत जुंदुब एक सहाबी थे, वलीद बिन जो उकबा था, जो हजरत उस्मान की तरफ से कूफे का गवर्नर था, उसने यानी कूफे की जामा मस्जिद में ना वो मदारी भी बुलवा के तमाशा भी करवाता था, ठीक है। तो एक दिन उसने एक जादूगर बुलवाया हुआ, जो जिसका क्लेम था कि मैं गधे के मुंह की तरफ से दाखिल होकर उसके इखराज वाली जगह से बाहर निकल के दिखाऊंगा। अच्छा। मैं मुर्दे को भी जिंदा कर दूंगा। ये वाकया सलफियों ने भी, सूफियों ने भी, सब ने नकल किया है। उसके बाद इसकी इंजीनियरिंग नहीं की, इंजीनियरिंग हम करने लगे। ये वाकया इमाम अली अलैहिस्सलाम, एक फिल्म बनाई है ईरान वालों ने हज़रत अली के ज़िंदगी के आखिरी 10 साल के ऊपर, और जिसमें हज़रत उस्मान के भी यानी वो 4-5 साल खिलाफत के आखिरी बनते हैं, उसमें उन्होंने ये फिल्माया वाकया। तो वो तमाशा लगा के बैठा होता है वो जादूगर, वो फिर वो कहता जी लाओ जी, वो कहता जी आपको बंदा लाओ, मैं उसको कत्ल करके ज़िंदा करूँगा। तो वो दो कैदी पेश किए जाते हैं, तो वहाँ पर वो साहबी एंटर होते हैं, वो कहते हैं वलीद तेरा सत्यानाश हो, ये तू क्या कर रहा है, तेरी अकल मानती है कि इस तरह ये हो सकता है? वो सिर्फ एक दजाल वाला मामला होना है, वो भी एक दफा ही होना है, वो भी अल्लाह ताला ने आजमाइश, उसके अलावा तो कोई चीज़ रिपोर्ट नहीं हुई है। तो वो कहते हैं कि नहीं ये करके दिखाएगा। वो क्या करते हैं, वो उस जादूगर के हाथ से तलवार पकड़ के उस जादूगर का सर काट देते हैं वहाँ पर। जादूगर की सजा भी यही है, सही, वो काफिर भी था और जादूगर भी था, और कहा अब इसको क्या अपनी आप खुद जिंदा होकर बताए। हाय हाय हाय, फकी दी थी, बिल्कुल सही, जेड़ा मुर्दे नु जिंदा करता है, आप जिंदा होके दस है। तो सर अगर ये सारे बुजुर्ग जो मुर्दों को जिंदा करने वाले दावे हैं, आप ये बुजुर्ग हमारे सामने ले आए, हम उनको शहादत के रुतबे तक पहुंचाएंगे, पहले स्टाम्प पेपर पे उनसे लिखवाएंगे कि हम आपको शहादत शहीद इसलिए करने लगे हैं कि आप तो लोगों के मुर्दे जिंदा कर सकते हो, आप खुद भी जिंदा होके उठ जाओगे, तो आप हमें इजाजत दें ताकि कल को हमें जुडिशरी में तारीखें न भुगतनी पड़े, उसके बाद इनको शहादत के रुतबे पहुंचाते हैं। सर ये शहीद होने से पहले ही ना किताब व सुन्नत का मनहज इख्तियार कर लीजिए। कहेंगे नहीं इंजीनियर साहब, हम भी आपके साथ ही हैं, ये कहानियाँ थी, ठीक है। और यही होता है, मैं आपको बताऊँ, आप थोड़ी सी कमिटमेंट शो करें। मेरे ससुर है ना जी, वो मुझे एक दिन एक ओरिजिनल लतीफ़ा सुनाने लगे। मुझे कहते हैं कि आपको पता है यहाँ पर शाह दौले की चुई हैं, जिनको वो बचपन में पहना देते हैं, उनके छोटे छोटे सार होते हैं, और वो पकड़ लेना किसी चुई, जिसको पकड़ ले जब तक पैसे ना ले वो छोड़ती नहीं है, ठीक है। लोग भी डर डर के निकाल निकाल के पैसे दे रहे होते हैं, यार बदवा ना लग जाए, बदवा के वो चमड़ जाते ना, छड़ते भी कोई नहीं ने। तो मुझे मेरे ससुर बताने लगे, हालांकि यानी मेरी शादी के वक्त तक तो वो भी यानी बरेलवी मकबा फिक्र से ताल्लुक़ रखते थे,
तो मुझे कहने लगे यार अगले दिन ना एक चूही आ गई वो मेरे दरवाजे पे, आके उसने बैल दी, मैं बाहर निकला तो वो कह दी पैसे दे पैसे दे। तो कह दिए, मैंने उनका मैं सीधे भाभी होने, कहते वो तू डर की ला के नाच गया, एडा डर गया। और ये आप करके चेक आंदा कोई चूही शायद दौले दी आए ना, तुसी को मैं भाभी हाँ, बस तुसी देखियो तुहाडे कोल कुछ मंगने नहीं लगाओ। अच्छा चूही नू भी पता है, आए हाय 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 हाय, कि जो अल्लाह नू मनने वाला है वह मेरे काबू च नहीं आना। सही गल है, लेकिन मैं आपको समझाने की कह रहा हूँ, इसको कुछ और ना समझेगा, क्योंकि ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। ये तो चूही सी ना, अगर कोई मौलवी चूह आए ना तुम उन्होंने कहो कि मैं हूँ ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी, तो आडल झगड़ा ही नहीं करने लगा, वो कहेगा ए चढ़ दो इधर कोई लाज नहीं है। ठीक हो गया, ठीक है, चूही आ जाए तो वो कहना, तो चूह आ जाए तो ये कहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, जब कुरान हकीम की तलावत शुरू की जाए तो सिर्फ तलावत करने वाला ही आऊज़ु बिल्लाह मिन शैतानिर रजीम पढ़ेगा या फिर मुक्तदी या सुनने वाले भी आऊज़ु बिल्लाह पढ़ेंगे? नहीं नहीं, ये वैसे अनफियों के यहाँ होता है कि वो सुबहानक अल्लाह पढ़ते हैं, उसके बाद वो जो है वो आऊज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, फिर कहते हैं इमाम साहब मुझ पढ़ो तुसी, ये गलत है। कुरान पाक में सूरत नहल में आया, फ़ाइदा क़रअता फ़स्तईज़ बिल्लाह मिन शैतानिर रजीम, जब तू कुरान की तलावत करने लगे तो अल्लाह की पनाह में आ जाया कर शैतान मरदूद के अगेंस्ट। ये प्रोटोकॉल उसके लिए जिसने कुरान पढ़ना है। नमाज में भी आप जब पहली दफ़ा कुरान पढ़ते हैं ना, यानी सूरह फातिहा से पहले, पहली सूरह फातिहा से पहले आऊज़ु बिल्लाह पढ़ना है, बाद में जितनी दफ़ा सूरह फातिहा पढ़नी है बिस्मिल्लाह से शुरू करनी है। यानी तलावत का आगाज़ आपने आऊज़ु बिल्लाह से करना है पहली दफ़ा जब सूरह फातिहा, उसके बाद एक आऊज़ु बिल्लाह, बाद में कुरान के लिए काफ़ी है। अब आप कुरान पाक की तलावत कर रहे थे, इस दौरान कोई बंदा आ गया, आपको कुरान बंद करना पड़ा, गुफ्तगू की, अब दोबारा जब कुरान खोलेंगे तो आऊज़ु बिल्लाह से। और ये भी याद रखिएगा, ये कहते हैं ना सूरह तौबा से पहले बिस्मिल्लाह नहीं, वो नहीं है, लेकिन सूरह तौबा से पहले आऊज़ु बिल्लाह है। सही, आऊज़ु बिल्लाह पढ़ो। हाँ, आऊज़ु बिल्लाह इसलिए पढ़नी है, बड़ी हिकमत है कि लोगों ने कुरान पढ़ के ही ना गलत रिजल्ट निकाल के गुमराह भी हुए हैं। इसलिए अल्लाह की पनाह मांगी जाए कुरान पढ़ने से पहले। और जनाब जब आप अपनी मौलवियों की किताबें पढ़ने लगते हैं ना, उससे पहले भी अगर आऊज़ु बिल्लाह पढ़ लेना तो दिमाग खुल जाएगा, दिमाग खुल जाएगा। ये कुरान से पहले तो आऊज़ु बिल्लाह पढ़ते हैं, क्योंकि कुरान आपने तर्जमे से तो पढ़ा नहीं, तो आपको पता ही नहीं इसमें क्या लिखा है। वो किताबें जो आप उर्दू में पढ़ रहे हैं उससे पहले भी सर आऊज़ु बिल्लाह पढ़नी शुरू करें, ताकि वो उसके अंदर जो शैतानत लिखी है उससे आपको अल्लाह ताला निजात दे। और इसीलिए निजात नहीं मिली, वो सही मुस्लिम में हदीस है ना कि सहाबा इकराम कह रहे हैं हम खाना खा रहे थे, बड़ी बरकत थी, इतने में एक शख्स शामिल हुआ तो वो खाना ही थोड़ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि असल में हम सब तो बिस्मिल्लाह पढ़ के बैठे हुए थे ना, तो फिर एक शख्स हमें ऐसा शामिल हुआ जिसने बिस्मिल्लाह के बगैर खाना शुरू किया, तो शैतान भी शामिल हो गया, तो बरकत ख़त्म होगी। ये भी जब दर्स देने बैठते हैं ना तो शैतान शामिल हो जाता है। इनको चाहिए आऊज़ु बिल्लाह मिन शैतान जी पढ़ के दर्स दिया करें, और फिर थोड़ा दिमाग भी खोले। खाली आऊज़ु बिल्लाह से भी कुछ नहीं होना जब तक आप खुद नहीं चेंज होना चाहते, ये ज़हन में रखिएगा। अगर आप कहेंगे मैंने चेंज नहीं होना, तो आप लाखबार आऊज़ु बिल्लाह पढ़ें, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ें, तस्मिया फेरें। या आप कई पॉलिटिशियन देख रहे हैं उनके हाथ से तस्बीह नहीं जाती है, लेकिन काम वही सारे वो भी कर रहे होते हैं। यानी तकरीर का आगाज़ हो रहा होता है यकन अबुदू व यकन अस्तईन से, और बाद में शेर को हो रहा होता है। ठीक, आगे चलिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने सवाल रह गए ना? दो क्वेश्चन रह गए, ये जो आप बोलने लगे हैं इस ये वाला, उसके बाद एक और दो रह गए क्वेश्चन। अच्छा चले। सही मुस्लिम और सुनन नसाई की हदीस मुबारक में आया, कुल बिदअतिन दलाला व कुल दलालतिन फिन्नार के तहत तो हमें तमाम बिदअतियों को अलल एलान दोस्की कहना चाहिए, लेकिन आप तो सबके पीछे नमाज पढ़ने की तरगीब देते हैं, चाहे वो पक्का बिदती और मुशरक ही क्यों ना हो, आखिर क्यों? आखिर क्यों सर, मैं आखिर कितनी बार आपको समझाऊँ? मेरा ख्याल है मैं इस सवाल को यहीं छोड़ता हूँ। मेरा एक क्लिप है, मैं तकफीर क्यों नहीं करता, इस सवाल पे मैंने बड़ा बोलना था, बड़ा मज़ा आना था, लेकिन टाइम काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, इशा की अजानें भी करीब हैं। ये आखिरी दो सवाल जो है ना सर, इनको अगली मजलिस के लिए रखें, ताकि अगली दफ़ा आगाज़ ही बिस्मिल्लाह इससे ही हो जाए। ये बड़ा स्ट्रॉन्ग सवाल है, आखिरी दो सवाल जो हैं इस अगली मजलिस 52 में आखिरी दो सवाल यही वाले होंगे। ठीक, क्योंकि टाइम काफ़ी हो चुका है। अल्लाह ताला से दुआ है, जो हक बात मैंने कही अल्लाह ताला हमारे दिलों में रासिख फरमाए, अगर जज्बात में मेरे मुँह से कोई गलत बात निकल गई तो अल्लाह ताला हमारे दिलों से माफ़ कर दे, हमें किताब व सुन्नत की तालीमात पर अमल करके दूसरे भाइयों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।